أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولا سيما بقية الله في الأرضين وحجته في العالمين روح وأرواح العالمين لتراب مقدمه فِدَاءٌ واللعن الدائم على أعدائهم وغاصبي حقوقهم وجاحدي مناقبهم ومنكري فطائلهم من الآن إلى أبد الآبدين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك وان لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس ان الله لا يهدي القوم الكافرين صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد محترم ناظرين السلام عليكم امید رکھتا ہوں جہاں بھی ہیں اور اس پروگرام کو اپ دیکھ رہے ہیں متعال الله تعالی ہمیں اور اپ اهل بیت عليهم السلام کے سچے مصدقین میں اور ان کے سچے تابعین میں اور ان کے سچے اور مخلص انصار میں شامل فرمائے پروردگار عالم ہمارے اور آپ کے اموات کی مغفرت کرے اور پروردگار عالم ہمارے اولاد اور ہمیں تاروز قیامت بیت علیہم الصلاۃ وسلام کی نصرت اور اہل بیت علیہم السلام کی اتباع کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اور پروردگار عالم ہمیں ہمارے اموات کو اور ہماری اولاد کو شفاعة أهل بيت طاهرين عليهم السلام نسيب فرماي اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف الله تعالى كو دیتے ہیں قسم دتن أهل بيت عليهم السلام والسلام كواستي يا الله يا الله يا الله يا محمود بحق محمد ويا علي بحق علي ويا فاطر السماوات والارضين بحق فاطمه الزهراء ويا محسن بحق الحسن ويا قديم الاحسان بحق الحسين نسالك ونقسمك صل على محمد وآل محمد وعجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم, عجل لوليك الفرج. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم شریف میرے معزز ناظرین میں آج چاہتا ہوں کہ کالز لینے سے پہلے میرا جو موضوع چلا آ رہا ہے کچھ عرصے سے اور میں نہیں چاہتا کہ میں اپنے موضوع سے دور ہو جاؤں اور موضوع کو خط کو ایک حد تک آپ کی خدمت میں پیش نہ کروں اس موضوع پہ بات کروں اور میرا موضوع جو چلا آ رہا ہے وہ حدیث غدیر کی دلالت میں نے سوچا کہ قرآن مجید کے متعلق بات کروں اس کی جو جماعت و کے نزدیک جو احادیث روایات دلائل جو قرآن مجید کے نقصان پر سری دلالت کرتی ہیں ان کو بیان کروں لیکن وہ ایک دوسرے وقت کے لیے اس کو ملتوی کرتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ بہت سارے موضوعات کو بیک وقت چھیڑنا مناسب نہیں ہے میری آواز آ رہی ہے آپ کو اگر آواز آ رہی ہے تو یہاں پہ لکھ دیں بھائی کیونکہ مجھے یہاں پہ نہیں دکھ رہا کہ یہ جو ہے یہ یہاں سے تو اسٹریم تو صحیح جا رہا ہے یوٹیوب اور فیس بک پہ بھی صحیح ہے فیس بک پہ بھی صحیح ہے آواز صحیح آ رہی بھائی اوکے پکچر گڈ پکچر بھی اچھا ہے صحیح ٹھیک ہے تو حدیث غدیر کے متعلق ایک مختصر بات کرتے ہیں پھر اس کے بعد میں آپ کے کال لینا شروع کر دوں گا انشاءاللہ اور آج کے کال صرف مخالفین کے ہوں گے ہمارے جو اہل اسلام بائی ہیں اہل قبلہ بائی ہیں جو اپنے آپ کو امت سے اسی امت سے سمجھتے ہیں ان کے کالز لیں گے اور ان کے ساتھ بات کریں گے اور ان کے شکوک و شبہات کا جواب دیں گے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی بہرحال حدیث غدیر لفظ من کنتو مولا فہد علی علیہ السلام مولا کیا اس کا مطلب ہے محبوب کیا اس کا مطلب ہے ناصر کیا اس کا مطلب ہے محب کہ جس جس کا میں محب ہوں امیر المؤمنین علیہ السلام اس کے محب ہیں یا جس جس کا میں محبوب ہوں امیر المؤمنین علیہ السلام اس کے محبوب ہیں یا اس کے کچھ اور معنی ہیں عزیز میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ جماعت مخالفین کہتے ہیں اس حدیث کا مطلب یہ نہیں ہے جس جس کا میں مولا آقا سید اولاب تصرف ہوں امیر المؤمنین علیہ السلام بھی اس کے اولاب تصرف ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے ہمارے پاس دلیل ہے دلیل کیا ہے کہ یمن میں وہاں پہ جب کلش ہو گئی تھی دل گرفتگی ہو گئی تھی تو اس کا جواب ہم نے دے دیا ہے وہ ایک جھوٹ ہے ایک تہمت ہے ایک بہتان ہے ان لوگوں کو شرم نہیں آتی مخالفین کے علماء کو

اس کی دلائل کیا ہے سب سے پہلے دلیل پچھلے اسپیچ میں میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی موت کی خبر دی صدر خطبے میں خطبے میں کے اوائل میں انہوں نے کیا کیا انہوں نے کہا کہ ابن قریب میں آپ کے درمیان سے جانے والا ہوں اور اس کی دلیل کہاں ہے اس کی دلیل مسلم میں اور بہت ساری روایات جو میں نے اپنے پچھلی اسپیچ میں آپ کو دکھایا ٹھیک ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے جا رہے ہیں تو ایک لیڈر کے حیثیت سے اور یہ yes بالخصوص اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ ان کے فوراً بعد امت میں آج تک جو سب سے بڑا اختلافی مسئلہ ہے وہ ہے مسئلہ امامت مسئلہ جانشینی تو نہ اللہ اس کو نظر انداز کر سکتا ہے نہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نظر انداز کر سکتا ہے جس طرح عبداللہ ابن عمر نے اپنے والد سے کہا کہ اگر کوئی چرواہا ہو آپ کا وہ آپ کی بکریوں کو ایسے ہی چھوڑ کے چلا جائے چلائے تو آپ کہیں گے کہ غدار بکر چرواہا ہے تو مسلمانوں کی امر اور ان کی امامت تو اس سے زیادہ اہم ہے ایک چرواہے کے کام سے زیادہ اہم ہے تو عمر نے میرے بعد سے موافقت کی ٹھیک ہے نا عدم استخلاف کا قوبح یہ واضح ہے یہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے چلے جائیں اپنی جانشینی کے متعلق کچھ نہ کہیں یا تو کسی کو نصب کریں یا کہیں کہ میں نصب نہیں کرتا ان فائدوں کی وجہ سے ان مسالح کی وجہ سے کچھ بھی نہ ہو ایسے ہی دنیا سے چلے جائیں یہ ایک انہونی بات ناممکن بات ایک بہت ہی گٹیا بات اس کا باتل ہونا ضروری ہے اس لیے ہمارے پاس سب سے پہلا قرینہ کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حکیم مہربان عاقل سب آقلوں سے عقل اللہ کی جانب سے آئے ہیں اور قیامت تک ہمیں چھوڑ کے جا رہے ہیں تو امت کا سب سے بڑا اختلافی مسئلہ ان کے موت کے بعد جو ہوگا اس کے لیے جب اپنی موت کی خبر دے رہے ہیں تو اپنے جانشین سب سے پہلا جو چیز ہے ان کی جانشینی کا مسئلہ ہے اس مسئلے کو بتا رہے ہیں حدیث غدیر میں ٹھیک ہے نا عزیزو اس مسئلے کے متعلق ہم نے بات کی ہے پچھلے حلقے میں اس گھر نہیں دیکھا ہے آپ اس کو دیکھ لیں قرینہ نمبر ٹو دلیل نمبر دو اچھی طرح سے سن لو سیکھ لو کہ حدیث شریف ہے غدیر دلالت کرتی ہے امامت پر خلافت پر جانشینی پر امیر المؤمنین علیہ السلام اسی طرح اولاب تصرف ہیں جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من کن تو مولا کا مطلب یہ نہیں ہے جس کا میں محبوب ہوں یا جس کا میں محب ہوں یا جس کا میں ناصر ہوں امیر المین علیہ السلام اس کے محب محبوب یا ناصر ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ امیر المؤمنین علیہ السلام اسی طرح آپ کے آقا آپ کے سید آپ کے اولا تصرف ہیں جس طرح میں ہوں دلیل نمبر ٹو کیا ہے حدیث سقلین؟ حدیث سقلین کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غدیر خم کے مقام پہ بیان کیا تھا اور اس کی دلیل کہاں ہے اس کی دلائل بہت زیادہ ہیں ایک دلیل یہ ہے عزیزوں کتاب مسلم میں ملاحظہ فرمائیے عزیزوں مسلم یہ ہے مسلم چاپدار الفکر ٹھیک ہے نا عزیزوں یہاں پہ چلتے ہیں صفحہ نمبر ایک ہزار دو سو بارہ سو صفحے پر یہاں پر حدیث زید اپنے ارقم کی وہ پہلے بھی آپ کو پڑھ کے چکا پڑھ چکا پڑھ کے سنا چکے ہیں کئی دفعہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوما فینا خطیبا بما ان یدعا خم بین مکہ والمدینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خطبہ بیان فرمایا ہے خطبہ ارشاد فرمایا ہے ایک پانی ہے مکہ اور مدینہ کے درمیان اس کا نام خم ہے وہاں پر اور وہاں پر انہوں نے کیا فرمایا ہے بتاؤ زید بن ارقم فرماتے ہیں اما بعد اے ای علا الناس انما انا بشر یوشکو ان یاتی رسول ربی فاجیب بہت جلد میں آپ کے درمیان سے جانے والا ہوں میں مرنے والا ہوں غدیر خم کا مقام ہے اور فرمایا اور فرمایا کیا عزیز و فرمایا و ان فیکم فیکم میں تمہارے درمیان دو اہم چیزوں کو چھوڑ کے جا رہا ہوں ٹھیک ہے عزیزو دو بہت ہی نفیس چیزوں کو چھوڑ کے جا رہا ہوں اچھا حدیث عزیزو یہ متواتر حدیث ہے اور حدیث ثقلین میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی ایک باتوں کا ذکر کیا ہے ایک بات یہ ہے کہ ترک تو میں ان کو چھوڑ کے جا رہا ہوں یہ سر ہے استخلاف میں اس کے متعلق آئندہ بات کریں گے اس کے بعد اہل بیت علیہ السلام کو قرآن کا ہم پلہ ہم نشین مساوی قرار دیا ہے اس کے متعلق آئندہ جا کے بات کریں گے۔ اس کے علاوہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم قرآن اور اہل بیت علیہم السلام کو تھامے رکھو ان کی اتباع کرتے رہو تو کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے اچھا میں آج اسی پر اسی فقرے پر زور دوں گا اور اس کی صحت کو ثابت کروں گا اگر وقت کافی نہ ہوا تو اگلے اسپیچ میں انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کا مزید بیان ہوگا وہ کیا حصہ ہے میرے عزیزو وہ حصہ یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا نے فرمایا ما تمسکتم بہی لن تذلو بعدی ابدا کتاب اللہ و عطرتی اہل کہ جب تاک تم ان کی اتباع کرو گے تو میں گارنٹی دیتا ہوں کون گارنٹی دیتا ہے بھائی حضرت رسالت پناہ سردار انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ ملیک السماء اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ضمانت دیتے ہیں گارنٹی دیتے ہیں تو اللہ بھی گارنٹی دیتا ہے وہ اپنی جانب سے گارنٹی نہیں دیتا وہ اللہ کی جانب سے گارنٹی دیتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گارنٹی دیتا ہوں کہ جب تک میری امت میں تو چلا گیا میں تو یوشکو ان یاتی رسول ربی فجیب میں تو ان قریب اللہ کے پاس جاؤں گا میں قیامت کو جاؤں گا میں عرش برین کو اپنے قدموں سے منور فرماؤں گا میں تو جا رہا ہوں لیکن میرے بات تم اگر دو چیزوں کو تھامے رکھو تو تم کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے قرآن اور اہل بیت علیہم علیہ والسلام اس حدیث کے بہت سارے مسادر ہیں عزیزوں اس حدیث کے کتنے مسادر ہیں بہت سارے مسادر ہیں میں آپ کی خدمت میں آج اس کی صحت ثابت کروں گا نہ صرف صحت ثابت کروں گا تواتر ثابت کروں گا انشاءاللہ اور کچھ باتیں رہ جائیں گی وہ اگلے سپیچ میں انشاءاللہ تبارک و تعالی صرف اسی فقرے پر الزمان من الضلال باتباع و اہل البيت علیہ السلام کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ضمانت دی ہے کہ مسلمانو میری امتیو امتی ہو تہم تقسیم ہو جاؤ گے سب جہنمی بن جاؤ گے لیکن اگر تم چاہتے ہو کہ اہل نجات میں سے ہو تو اتباع کرو دو چیزوں کی قرآن اور اہل بیت تاہرین علیہ السلام کی اور اس کے مقابلے میں عزیزو جماعت مری کوئی شرم نہیں آتی اپنے نام اہل سنت رکھا ہے سنت کے منکرو سنت کے جاہل تم کو شرم نہیں آتی اس کے مقابلے میں تم ضعیف حدیث کو کتاب اللہ و سنتی کو تم نے مشہور و معروف کرا دیا اہل بیت علیہ السلام کی دشمنی میں شیوں کے زد میں آ کر وہ جو ضعیف حدیث ہے اس کو بچے بچے کو یاد کرا دیا کتاب اللہ و سنتی میں جو چیز کو چھوڑ کے, کے جا رہا ہوں کتاب اللہ و سنتی وہ حدیث ہی ضعیف میں <سؤال> انشاءاللہ دکھا دوں گا کہ وہ کیوں ضعیف ہے وہ آئے آ کے جائے, آ جائے گا اور جو متواتر صحیح حدیث ہے اس کو تم ان نے انکار کر دیا مزے کی بات یہ ہے کہ یہ مولوی اسحاق مولوی اسحاق جو مر چکا ہے مدنی کتنا بے انصاف یا کتنا جاہل شخص تھا یہ کہ اس نے کیا دیکھیے حدیث صحیح نہیں ہے حدیث صحیح نہیں ہے جس جو فقرہ اس میں ضمانت ہے عدم گمراہی کی بشرط اتباع اہل علم کہتا ہے وہ صحیح نہیں ہے اور اس کو اس نے بھی مشہور کرا دیا حالانکہ یہ نہ صرف صحیح ہے بلکہ متواتر ہے بہرحال عزیزو اب آتے ہیں میدان میں اس کے بہت سارے آسانی ہیں اس فقرے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور اس کا اس کا وجہ ربط حدیث غدیر سے کیا ہے غدیر کے مقام پر یار یاد دو دیکھو میرے عزیزو غدیر کے مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث غدیر کا ذکر حدیث ثقلین کا ذکر کیا ہے خوب یاد رکھو وجہ استدلال بہت واضح ہے کہ اگر تم میں تو چھوڑ کے جا رہا ہوں میں تو مر رہا ہوں میری وفات ہو رہی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیکن اگر تم اتباع کرو قرآن کی اور اہل بیت علیہ السلام کی تو تم کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے اور اسی وقت امیر علیہ السلام کا ہاتھ مبارک دست پر فیض شاہ خیبر شاہ سلام اللہ علیہ کا اٹھایا ہے اور فرمائے من مولا تم علی علیہ السلام مولا احل بیت علیہم السلام وسلم کون ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا میرے اہل بیت کون ہے اس کے احادیث ہیں اہل بیت کون ہے ازواج کا خروج احل بیت میں سے وہ ثابت ہے اگر ہم کہہ بھی دیں کہ ازواج شامل ہے نا وہ شامل تو نہیں ہے وہ بعد میں آ جائے گا انشاءاللہ وہ تفصیل کے ساتھ ہم بیان کریں گے کیوں ازواج اہل بیت میں سے نہیں ہے ازواج نے کبھی بھی امامت کا ادعا نہیں کیا ہے ازواج نے کبھی بھی نہ متحر ہیں ازواج کو متحر کہنا یہ قرآن کے خلاف ہے ازواج متحر نہیں ہے متحر اہل بیت علیہ السلام ہے آیت تطہیر ان کے شان میں کیوں کیوں غصب کرتے ہو کیوں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کو قرآن کی آیات کو ان کی اہل سے نکال کر دوسروں کو چپکاتے ہو بغیر دلیل کے متحر کون ہے اہل تحرین علیہ السلام اچھا اہل بیت علیہم السلام کیا شہنشاہ کون ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ازواج نے تو کبھی امامت کا ادعا نہیں کیا ٹھیک ہے نا اہلوید علیہم صلاحت وسلم میں صرف ایک شخص امامت کا مدعی تھا اس زمانے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معاف کیجیے گا میرے نزدیک جو ہے تصویر صحیح نہیں آ رہی میں مجھے ہمیشہ شک ہوتا ہے کہ شاید آپ کو بھی تصویر صحیح نہیں آ رہی تصویر صحیح آ رہی ہے لوگ عزیز ہو لکھا کرو ہمیشہ پکچر از گڈ پکچر از گڈ لکھا کریں آپ لوگ ہمیشہ ٹھیک ہے نا کیونکہ مجھے شک ہوتا ہے پھر میں بات کرنا روک لیتا ہوں اچھا تو جب فرمایا کہ أهل میری اہل بیت کا اتباع کرو اہل بیت والسلام کا شہنشاہ اہل بیت علیہ والسلام کے سر کے تاج اہل بیت والسلام کے سردار بيت عليهم الصلاة والسلام کے سید بيت عليهم الصلاة والسلام کے شہنشاہ ان کے رسول پاک صلى الله عليه وآله وسلم کے بعد کون ہیں سوائے میرے مولا میرے آقا سید المسلمین امیر المؤمنین علی علیہ الصلات والسلام کے ٹھیک تو ان کا ہاتھ جب اٹھاتے ہیں کہ اگر اتباع کرو گے مستاق بتا رہے ہیں معین کر رہے ہیں کہ کن کا اتباع کرنا ہے کن کا اتباع کرنا عزیز حدیث حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج کے موقع پر عرفہ میں بھی کہا ہے غدیر میں بھی کہا ہے غدیر میں بھی کہا ہے ٹھیک ہے نا عرفہ کے مقام پہ جو کہا ہے عرفہ کے کہ اگر میری اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرو گے تو کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے یہ کرینہ منفصلہ ہوگا اور کرینہ منفصلہ اور کرینہ متصلہ میں فرق ہی نہیں ہے جب ایک ماہ ایک ہفتہ پہلے ارفا کب تھا ایک ہفتہ پہلے ارفا جو ہے نو ذی الحجہ کو ہے اور غدیر اٹھارہ ذی الحجہ کو ہے اٹھارہ ذی الحجہ نو ذی الحجہ کو انہوں نے فرمایا کہ میری اہل بیت کے اتباع کرو گے تو کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے ٹھیک ہے نا غدیر کے مقام پہ دوبارہ دوہرایا میرے اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرو گے کبھی گمراہ ہو جاؤ گے ہاتھ بھی اٹھایا ہے من کون تو مولا اچھا اب آتے ہیں یہ وجہ استدلال واضح ہے اب بات رہتی ہے کہ کیا یہ حدیث صحیح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث سقلین میں حدیث ثقلین میں یہ فرمایا ہو کہ اگر تم اتباع کرو تمسک کرو احل بیت تاہرین علیہ السلام اور قرآن کی تو تم کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے اس کی تصحیح عزیزوں اب جو ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی میں پیش کرتا ہوں پھر تم جو مومن ہے جو مسلمان ہے جو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو حق سمجھتا ہے پھر وہ مولوی اسحاق کے کی پہ کیا کرے کیا کرے وہ کہ وہ عالم ہو کر جتلاتا حدیث ضعیف ہے عالم ہو کر جو جتلاتا تھا کہ حدیث ضعیف ہے اس کے قبر پہ لانت سمجھ میں آئی نا بات آپ کو کسی سے ہمارا وہ نہیں ہے تکلف نہیں ہے تم عالم ہو کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحیح حدیث کو تم ضعیف قرار دیتے ہو اور لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو تم گمراہ بناتے ہو اور جو غلط حدیث ہے جو ضعیف حدیث ہے کتاب اللہ و سنتی اس کو تم مشہور کراتے ہو تم شرم نہیں آتی عالم کہلاتے ہو تم ملاحظہ فرمائیے عزیز کتاب المعرفت و تاریخ ہو الشيخ أبو يوسف يعقوب ابن سفيان ابن جوان الفسفساوي تحقيق الدكتور أكرم ذيال عمري تبع مكتبة الدار بالمدينة المنورة الجزء الأول سجبيه كتاب سنة أي كذا أرتشارس والدس يا فرماي صفحة نمبر 530 خوب ملاحظہ کریں حدثنا يحيى يحيى كونه معاف کیجئے يحيى كونه يحيى جو ہے وہ يحيى ابن سعيد بن حيان التميمي الكوفي حدثنا جرير جرير بن عبد الحميد الضبي هاشم بتا دیا ان الحسن ابن عبید اللہ ابن عبدالضحا حسن ابن عبید اللہ سے اور وہ روایت کرتا ہے عبدالضحا سے اور وہ روایت کرتا ہے زید ابن ارقم سے وہ روایت کرتا ہے کن سے زید ابن ارقم سے قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انی تارکن فیکم میں تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں ما انت مسکتم بھی لن تذلو کہ جب تک تم ما انت مسکتم جب تک تم اتباع کرتے رہو تھامے رکھو اطاعت کرتے رہو ملتزم رہو اس ان کی کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے وہ کیا ہیں یا رسول اللہ بتاؤ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کتاب اللہ عز و جل اللہ کی کتاب و عطرت اہل بیتی اور میری عطرت طاہرہ میری اہل بیت علیہ السلام و انہما لن یتفرق حتی یرید علی الحوض اور یہ دونوں کبھی ایک دوسرے سے گمراہ نہ ہو جائیں گے جب تک کہ مجھ پر حوض کوثر پہ و وارد نہ ہوں عزیزو یہاں پر اس حدیث کے متعلق اس حدیث کی صنعت کے متعلق آپ کی خدمت میں کچھ عرائض درپیش ہیں اس کتاب کا مصنف کون ہے اس کتاب کا مصنف ہے سفیان ابن یعقوب ابن الجوان الفسوی فسا ایران میں ایک شہر ہے وہاں کے ہیں یہ یہ, متو... یہ, ان کی ولادت ہے سنہ ایک سو نو ہے وفات ہے سنہ دو سو ستتر يعني یہ بخاري اور مسلم کے ہم دور اور ان کے ہم نشین تھے ملاحظہ كتاب کتاب النبلاء تأليف الذهبية الجزء الثالث عشر طبع المؤسسة الرسالة یہاں پر الفسوی یہ ترمزی کی بھی استاد نسائي نسائی کی بھی استاد ہے نسائی اور ترمزی دونوں نے نقل کیا صفحہ نمبر اكس إنك إمام ہے حافظ الحج الرحال محدث إقليم فارس أبو يوسف يعقوب بن سفيان بن جوان الفارسي من أهل مدينة فسا له تاريخ كبير، اسكاك كتاب تاريخ كبير، جمل جم الفوائد، ہے بره اس کی كتابه فرماتے تعريف کہ حدث عنه أبو إساءة الترمزي وأبو عبد الرحمن النسائي يا أستاذها ترمزيكا اور يا ويا أستاذ هن قال النسائي لا بأس به نسائي نفرمايا كي يه حديث صحيح يه حديث من كوي مشكل نيه بلي اگلے صفحے میں صفحے 182 میں أبو زرعة الدمشقين كهاها قدم علينا رجلان من نبلاء الرجال هماري باس تشريف لعين دو نهايتي شريف عالم أحدهما وأجلهما إن دو مسجوس بهترها بحترها جو عظيم مرتبترها ويعقوب بن سفيان أبو يوسفها يعجز أهل العراق أن يروا مثله رجلا يأتني عظيم شخصيتها كأن جيس عالم بور عراق مكوينية بور عراق والوز زمانك سند سنا وہ ان کی ولادت ہے سنا ایک سو نوے وفات ہے سن دو سو ستتر یہ وہ زمانہ تھا کہ عراق میں احمد ابن حنبل ہے عراق میں بڑے بڑے علماء ہیں بڑے بڑے علماء ہیں بڑے بڑے محدثین ہیں بخاری تھے ہیں مسلم ہیں کون کون وہاں پہ تھے کہتے ہیں کہ اہل عراق میں ایسا عالم ہے ہی نہیں تو یہ اور حافظ ابو اب دمشقی جو ہیں یہ مسلم کے استاد ہیں سمجھ میں آ رہی بات آپ کو كتاب التكميل في الجرح والتعديل ومعرفة الثقات والضعفاء والمجاهيل تأليف ابن كثير الدمشقي متوفى سنة سادسة وشهتر ابن كثير الدمشقي اس كتاب ما صفها نمبر شارس سوسات سو يعقوب بن سفيان بن جوان الفارسي متعلق فرماتهم سفيانين نسائين كهاكي وسكي حديث ما كوي مشكل ابن حبان نے ابن حبان نے اس کو اپنی کتاب میں ذکر کیا ہے اور فرمایا ہے کہ وہ ان افراد میں سے ہیں کہ جنہوں نے احادیث جمع کیا اور تصانیف کی ہے اور ان کی تصانیف بہت زیادہ ہے مع ملورائی ونصوب اس کے علاوہ صاحب تقوع بھی تھے اور عابد زاہد بھی تھے فی سن سنت میں بھی بہت محکم انسان سنت میں احادیث نقل کرنے میں اور احادیث کے التزام میں بہت محکم انسان حاکم نشابوری نے فرمایا ہوا امام اہل حدیث بفارس وہ اہل ایران میں فارس کے بلاد میں اہل حدیث کے امام ہیں اچھا یعنی اپنے زمانے کا سب سے بڑا عالم دین پھر ان کے متعلق کرامات نقل کرتے ہیں کہ بھئی یہ کرامات اس کے وہ یہ ہے کہ وہ ایک دفعہ ایک رات کو وہ کتاب لکھ رہا تھا اس کے بھلے اس کے آنکھ میں پانی آیا اور اس کی آنکھ جو ہے اندھا ہو گیا اسی کا یعقوبن سفیان کا ٹھیک ہے نا پس پھر وہ بہت ہی اس دل گرفتہ ہو گیا بہت ہی غمزدہ ہو گیا اور سو گیا پھر اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے خواب میں دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ ہاتھ جو ہے اس کے اپنے دونوں دونوں آنکھوں سے مس کیا ہے پھنستے قد و صرف عاد کتابت خواب سے بیدار ہو گیا اس کے آنکھ دیکھ رہے ہیں کتاب لکھنے میں دوبارہ شروع ہو گیا ٹھیک ہے نا واثنى عليه غير واحد من الائمه منهم ابو حاتم الرازي وابو زرعه الدمشقي ابو حاتم ابو زرعه و صار دوسه علماء نے اس کی تعریف کی صحیح عزیزوں کتاب کی س... حدیث کی سند کیا ہے وہ روایت کرتے ہیں یحیا سے یحیا سے یحیا روایت کرتے ہیں جریر سے جریر روایت کرتے ہیں حسن ابن عبید اللہ سے ٹھیک ہے نا یہی سند ہے اچھا یہ سند آپ کو دکھاتے ہیں یہ کتاب ہے کتاب الثقات لے ابن حبان ابن حبان کو چھوڑی ابن حبان کو دکھا چکے ہیں اگر اگر یحیا کی طرف جاتے ہیں یحیا ابن سعید ابن حیان ابو حیان التیمی كتاب تاريخ تاريخ الاسلام ووفيات المشاهير والاعلام تأليفه بلي محمد بن احمد بن عثمان بن قايماز الذهبي الناصبي جلد نمبر تين. شاب دار الغرب الاسلامي يهاب يحيى بن سعيد بن حيان ابو حيان التيمي احد الثقات الكوفيين يكوفا مسيكس. ثقه شيخهم بلي كان الثوري يعظمه ويوثقه. سفيان الثوري وسكي تعظیم کرتے تھے اور کہتے ثقه ابو حاتم نے کہا صالح ہیں اجلی ثقه مبرز صاحب السنة إنك کی وفات ہے سنه 245 سنه 245 کس کی وفات ہے یحییٰ کی یحییٰ نے کس روایت جرير ابن عبد الحميد سے ٹھیک ہے جرير ابن عبد الحميد سیر اعلام النبلاء الجزء التاسع تبع مؤسسه الرساله

الذبي الكوفي اچھا ان کے متعلق یہ ابن سعد نے كان ثقة كثير العلم يرحل اليه ثقة كثير العلم لوگ اس علم لینے جاتے تھے ابن عمار نے هو حجة كانت كتبه سحاحة وحجة ہیں كتاب کے کتابیں سب اور وہ كن سے كرتين يا هو حسين بن عبيد الله ٹھیک ہے نا؟ حسين بن عبيد الله سے كتاب السيرة أعلام النبلاء الجزء السادس تبع چ... مؤسسة الرسالة یہاں پر ملاحظہ على حسين بن عبيد الله ميم 4 ميم شار ميم 4 کا کیا مطلب مطلبه؟ يعني ايه مسلم كا شيخه، مسلم نے اس کی اسكي حديث روايت ہے اور کتب اربعه، ترمزي، نسائي، ابو داود اور ابن نے اس کی حديث نقل كيه أبو عروة الفقيه أبو عروة النخي الكوفي روى عنه الثوري وجرير بن عبد الحميد وسفيان بن عيينة وفلان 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 سب شاقر قردين أقلي في فرمتين وثقه النسائي نسائين عبد الرحمن بن شعيب النسائين يونكي حديثك يونكي حديسكو يونكي توثيق يونكي بثقه یہ کتاب التقريب یو تقریب الحافظ ابن حجر الاسقلانی شاب دار العاصمه یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے صفہ نمبر 239 میں میم عین الحسن ابن عبيد الله ابن عروة النخعی ثقه فاضل ثقه فاضل ميم أربعة ميم شار ميم شار کا مطلب میں نے ابن حجر نبي کہا کہ ثقه ہیں فاضل ہیں ٹھیک ہے وسن كسر رواية كي وسن أبو الزحاء سر رواية كي سند كنا سناد أبوك حسن ابن عبيد الله ن أبو الزحاء سر رواية كي ملاع زفر ماي أبو الضحا سير علام النبلاء جزء خامس ملاع زفر ماي سفنا بركتار أبو الضحا عين عين أبو الضحا رجال البخاري مسلم أركو تبع رماعين سهام عين هي سقاه إن كيف سق سقونه منكو شكيني अच्छा उसका नाम क्या है ابو الضحى का مسلم ابن صبيح القرشي الكوفي अच्छा وكان من ائمه الفقه والتفسير فقه في تفسير علامات ثقه حجه ثقه وحجه كان عطارا يبرفيوم بيشتته खुशबू चीजें بيشتته अच्छा مات نحو سنه 100 سنة, سنه سو کے سنه سو سے کچھ پہلے یا سنه سو کے بعد کیونکہ سنه 99 میں عمر بن عبد العزيز کی خلافت ہے تو

ابو الضحاكي وفاته سنه 100 زيد بن ارقم کی وفاته کب سنه 66 یا 68 سنه 66 یا 68 تو ان کے در یعنی اس نے اس کو ہے. اس حدیث نقل کیا اچھا اس حدیث میں انقطاع نہیں ہے في تخريج احاديث التي ذكر الحافظ ابن حجر العسقلاني في فتح الباري تاليف نبيل ابن منصور ابن يعقوب البصارة المجموعة الأولى مؤسسة الريان هم بار عزيزو صفة نمبر 5284 هزار دو حديث نقل کرتے ہیں من كنت مولاه فعليون عليه السلام مروا مولا یہ حدیث جو ہے یہ اسی سند نقل کرتے ابو الضحان زيد بن أرقم سے روایت کیا ہمارے پاس جو حدیث ہے وہ حدیث سقلائن ہے ٹھیک ہے نا جو ہم نے کتاب کتاب یعقوب بن سفیان سے آپ کو دکھایا وہ حدیث اچھا اس حدیث کے متعلق یہ یہ وہابی کٹور جو اس حدیث کے سب ہیں لیکن کیا ابو نے زید ابن سے حدیث لکھا ہے اس نے اس سے حدیث نقل کی ہے اس کی سماع اس سے ثابت ہے یا نہیں ہے مجھے اس کا نہیں معلوم یہ کس لیے کہتا ہے تاکہ اس حدیث میں کوئی شک ہو جائے شا... آپ کے دل میں شک پڑ جائے تو اسی استدلال کو کوئی اس حدیث کے متعلق بھی ذکر کر سکتا ہے یعقوب بن سفیان کی حدیث کے متعلق بھی ذکر کر سکتا ہے نا کہ اب وہ ثابت نہیں ہے اس نے زید بن ارقم سے نقل کیا ہو ملاحظہ فرمائیے عزیز اس کا رد کیا ہے اس کا رد یہ ہے میرے عزیز کتاب مسلم میں مسلم بن حجاج القشیری نشابوری یہاں پر اللہ آپ کا بلا کرے أجل. كتاب حل مسلم، هِيَ يا شاب دار الفقر، مُحَقِّقٌ صدقي جميل الأطار صفحة نمبر شبيث، بل مسلم كمقدمة، مقدمة جواية خود مسلم كمقدمة، باب صحة الاحتجاج بالحديث المعنعن، وهم في وذلك أن القول الشائع المتفق عليه بين أهل العلم بالأخبار والروايات قديماً وحديثاً جوبات متفق عليها مقبولها شائعها أهل حديث أهل أخبار أهل روايتنا علماء حديثنا سابقاً ولاحقاً قديماً بأعجب وكه ويه أن كل رجل ثقة روى عن مثله حديثا وجائز ممكن له لقاؤه والسماع منه لكونهما جميعا كان في عصر واحد أجر إيك شخص ثقة أبن جائزة دوسرة ثقة سي رواية كرتاه بشرط یہ کہ وہ ایک دو وہ دونوں ایک ہی زمان میں ان کا اجتماع ہوا ہو مکان میں نہیں شرط زمان میں ہمیں پتہ ہے مثلا زید بن ارقم کی وفات ہے سنہ 68 س... کو سنہ 68 یا 66 سکس؟ ابو الضحا کی وفات ہے سنہ 100 کو تو یہ ابو الضحا کی اگر وفات ہوا مثلا اس کی عمر 70 سال ہے 80 سال ہے یا 60 سال کی عمر ہے تو اس کی ملاقع ایک زمانے میں ان کا اجتماع ہوا ہے ٹھیک ہے نا عصر واحد ما انك اجتماع هو وإن لم يأتي في خبر قط أنهما اجتمعا ولا تشافها بكلام فالرواية ثابتة والحجة بها لازمة كوي بها ما رباس دليل نهو حديث رواية كوي ايس ابدنس نهو كين ملاقات هوية ملاقات لكن اكس سقا فلان شخص سے یہ حدیث سنا ہے اور ہم جانتے ہیں کہ ایک دونوں ایک زمانے میں رہتے تھے اس فلانے کی وفات ان کا ملاقات ممکن ہے اور وہ بتا رہے کہ ہم میں نے اس حدیث نقل کیا ہمارے پاس ایسا کوئی ایویڈنس ہو بھی نہ کہ ان دونوں کی ملاقات ہو چکی یا نہیں ہو چکی یہ حدیث ثابت ہے اور یہ روایات اس سے ثابت ہو جاتا ہے اور حجت لازم آ جاتا ہے سمجھ میں آئی نا بات آپ کو تو اس کا مطلب کیا ہوا مطلب یہ ہوا میرے عزیزو کہ ابو الضحا کا ابو الضحا جو نقل کر رہا ہے کہ زیدہ بن ارقم سے میں نے سنا ہے اس میں تشکیق کرنا جیسے انیس الساری کے کے مصنف نے تشکیق کیا ہے وہ ایک باطل شک ہے جس کا جواب ہم دے چکے ہیں تو عزیز کیا ہوا الحمدللہ رب العالمین یہ حدیث ثابت ہو گئی کتاب یعقوب ابن سفیان سے کہ المعرفت والتاریخ کتاب یعقوب ابن سفیان سے کہ کیا ہے بھئی عزیزو کہ زید ابن عرقم سے صحیح سند کے ساتھ كتاب المعرفه والتاريخ يا ابو يعقوب يا... آ... بن سفيان سي يا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم سي سند كه اني تارك فيكم ما تمسكتم به لن تذلوا كتاب الله عز وجل وعترتي اهل بيتي وانهما لن يتفرقا حتى يرضى علي الحوض كميتم هاري درمیان چور کی جا رہا ہوں اگر تم اس کی اتباع کرو گے تو کتاب اللہ اور میرے اہل بیت باہرین علیہ السلام میرے عطرت اور یہ دونوں کبھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے اس وقت تک کہ یہ دونوں مجھ پر حوض کو پہ وارد ہو جائیں صحیح حدیث ثابت صحیح ثابت. صحیح ثابت صحیح ثابت ہو گیا نہیں ہوا صحیح ثابت ہو گیا اچھا لیکن یہ ہمارے پاس مزید س... آسانی ہے دوسرا سند میرے عزیزوں صحیح سند کے ساتھ صحیح سند کے ساتھ کتاب جمل من أنساب الأشراف تأليف أحمد بن يحيى بن جابر البلاذري الجزء الثاني شاب مكتبة دار الفكر سنة ونيسة وشانبه ما يكتاب ملاحظة 356 yeah, يه يا حدثنا عبد الملك بن محمد بن عبد الله الرقاشي حدثنا يحيى بن حماد حدثنا أبو عوانة عن الأعمش عن حبيب بن أبي ثابت عن عامر بن واثلة عن ابي الطفيل عامر بن واثل ابو الطفيل هو ايه يا ادمي اتشع. عن زيد بن ارقام قال كنا مع النبي صلى الله عليه واله وسلم زيد نكها هم نبي صلى الله عليه واله وسلم قصاد حجه الوداع فلما كنا بغدير خم الله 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 جب هم غدير خم کو پہنچ گئے امر بدوحات فقم من رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے درختوں کی طرف اشارہ کیا اور فرمائیں درختوں کے نیچے کو جاڑو لگاؤ صحابہ اٹھو ابو باغ عمر اٹھو چل جھاڑو لگاؤ اٹھاؤ جھاڑو لگاؤ جھاڑو جھاڑو لگایا گیا ثم قام فقال پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو گئے اللہ مجھے اللہ نے اپنے پاس بلایا ہے میرا موت آ چکا ہے میں نے اللہ کی دعوت کی اجابت کی ہے إن الله مولاي الله مري مولاهم وأنا مولى كل مؤمن ورميهر مؤمن النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم صلى الله عليه وآله وسلم ما مؤمن بي واجب ما مجي حق التصرف وأنا تارك فيكم ما ما إن تمسكتم به لن تذلوا ورمي تمهاري درميان شورك جا رها هم وو اگر تم اس کی اتباع کرو تو تم

الرسول رسول صلى الله عليه وسلم نے دست لي لیا سيد کا عليه السلام مدير خمه فعلي حديث ثقلین ات اذكروا ميري اهل بیت کی تو کبھی تم گمراہ نہ ہو جاؤ پھر دست مبارك اٹھایا کن کا سید السادات کا مولائے کائنات کا امیر المومنین والسلام اور من کن تو ولی یہو فہ من کن تو ولی فہدا ولی جس کا میں ولی ہوں ٹھیک ہے نا ولی یہاں پہ دوست کے معنوں میں آتا ہے جب فرما رہے ہیں کہ میں مر رہا ہوں ٹھیک ہے نا میں اس دنیا سے جا رہا ہوں میری وفات ہو رہی ہے اور میں آپ کے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں اس کی تباہ کرنا گمراہ نہ ہو جاؤ گا قرآن اور اہل بیت علیہ وسلم کون اہل بیت ہاتھ اٹھاتے ہیں کون اہل بیت ہاتھ اٹھایا ہاتھ اٹھا کے دکھایا ٹھیک ہے نا تو یہاں پہ ولی جو ہے کس معنوں میں ولی دوست کے معنوں میں نہیں ولی جی امام سرپرست لیڈر اللہ والی من والا و آد من آدھا اچھا میں نے زید سے کہا انت سمعت هذا من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا تو نے یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے واقعا اس نے کہا ما كان في الدوحات احد ان درختوں کے نیچے کوئی نہیں تھا الا وقد رأى بعینه وسمع بإذنه ذلك سب صحابہ نے سنا ہے سب صحابہ نے اپنے کانوں سے اپنے آنکھوں سے سنا ہے اور دیکھا ٹھیک عزیزو سند کیا ہے سند یہ تا عزیزو ملاحظہ فرمائیے سند خوب دیکھو پھر میں ابھی تصحیح کرنے جا رہا ہوں جلدی سے اس کی تصحیح کر دیں گے عبد الملک دیکھو عبد الملک ابن محمد ابن عبد الله الرقاشي رواية كرتين يحيى ابن حماد سه حم... يحيى ابن حماد سه هو أبو عوانة سه هو عماش سه هو حبيب ابن ميثابت سه تيجي أنا يا أدرك أبي تلتين إسكي تسيكل كتاب سير اعلام النبلاء الجزء الثالث عشر طبع مؤسسه الرساله ملاحظه فرماي يها بر ابو قلابه صفحه نمبر 176 الامام الحافظ ابن زمانك کا بہت عالم حافظ القدوه نمونه عمل من تقوى نمونا نمونه العابد محدث البصرة بصرة میں سب سے بڑا عالم بصرة وہ حدیث کا ایک مرکز علم کا حدیث کا ایک مرکزوں میں سے مرکز ہوا کرتا تھا اس کا سب سے بڑا عالم ابو قلابة عبد الملك ابن حافظ ابن محمد اب ابن حافظ محمد ابن عبد الله ابن محمد ابن عبد الملك ابن مسلم الرقاشي البصري ولادت ہے سنة 190 190 ٹھیک ہے نا اور یہ ابن ماجہ کا استاد ہے ابن قاف ابن قزويني يعني ابن ماجه انه حديث نقل فيها حدث عنه ابن ماجه ابن ماجه انه حديث نقل فيها احمد قال الدار قتني دار قتني نكا صدوق يس سچا ادمي ها احمد بن كامل القاضي نكا كابو کہ قلابه دن ما دن ما 400 ركعت نماز پڑھتا

محمد بن جرير الطبري ما رايت احدا احفظ من ابي قلاب الرقاشي ناس برام محدث دكايني محمد بن جرير الطبري صاحب كتاب التفسير الجامع والبيان تفس... تاريخ الطبري تهذيب الاثار وغيره اجا وسكي وفاته دو سو دوسو دو دوسو دو سنه 76 و200 اجا یہ کتاب ہے ذکر اسماء من تكلم فيه وهو موثق وروات جن کے متعلق بعض لوگوں نے خدشہ اظہار کیا لیکن وہ ثقہ ہیں ان کے جرح پہ ان اتنا نہ کرو اس کی تالیف ہے زہبی صاحب کی تالیف ہے یہاں فصل نافع في معرفه الثقات الرواة الذين تكلم فيهم بعض الائمه بما لا يرد اخبارهم یہ بعض وہ محدثین ہیں جن کے متعلق علماء نے بعض خدشه کا اظہار کیا ہے لیکن یہ جرح اس طرح نہیں حديث كا اسكي حديث كا كي رد كا سبب هو وفيهم بعض اللين ان ما سي بعض هيك اسمه كوتش كوتش زعفه وغيرهم اتقنوا منهم ان ما سي دوسي جم حفاظه هم سبهترا ولكن ان لم يكن في اعلى مراتب الصحيفه لا ينزل عن رتب، رتبه الحسن ان كي احاديث يا تو سي هي لكن اتنا ضعيف نيا كان احاديث ان كي ضعيف بن جاي دوسي تش خير بہت بڑے محدث نہیں ہیں لیکن ایسے محدث ہیں کہ ان کے ان کے ان کی اگر حدیث اعلیٰ مراتب صحت میں نہ ہوں حسن کے مرتبے سے کم نہیں ہوتا تو اسی میں کن کا ذکر کرتے ہیں صفحہ نمبر ایک سو ستائیس میں ذکر کرتے ہیں کن کا عبد الملک ابن عبد الملک ابن محمد ابو قلاب الرقاشی جو استاد ہیں ابن ماجہ کے ان کے متعلق ذکر کرتے ہیں کہ ان کے متعلق بعض حفاظ نے جو باتیں کی ہیں وہ مردود ہیں اس کو نہ سنو اچھا تو سند کیا تھا عزیز و سند بھول گئے آپ سب ٹھیک ہے نا سنة دي سنديتا عزيزو يا أبو ناي كتاب أنصاب الأشراف سند عبد الملك ابن محمد ابن عبد الله الرقاشي روايت کرتا يحيى ابن حماد ابو عوانا سے, سے حبيب ابن مثابت سے عامر ابن واسلت و صحابي زيد ابن عرقم سے صحابي دوسرے صحابي روايت کرتا

راويها يحيى بن حماد ابو عوانه سليمان سيد بخاري يحيى بن حماد ابو عوانه سليمان ابن مهران العامشي حديث نمبر 3875 ٹھیک ہے یہ سند مسلم میں ملاحظہ فرمائیے مسلم بن حجاج القشيري النشابوري، صفحه نمبر 754 یہ دار الفکر کی چاپ ہے عزیزو ملاحظہ فرمائیے یہاں پر حدیث نمبر 3817 يحيى بن حماد حدثنا أبو عوانة عن سليمان ٹھیک ہے نا تو یہ اپنے حماد ابو عوانہ سے ابو اوانا کس سے سلیمان ابن محران العاملہ اب سلیمان ابن محران کے جو آمش صاحب ہیں ان کی احادیث تو بہت ہے بخاری مسلم میں تو یہ صنعت ثابت ہو گیا ٹھیک ہے نا اور آمش کس سے روایت کرتے ہیں آمش روایت کرتے ہیں حبیب ابن نبی ثابت سے حبیب نبی ثابت روایت کرتے ہیں کن سے عامر ابن واسلہ سے ملاحظہ فرمائیے کتاب سیر عالم چاپ چاپسۃ الرسالہ یہ ہے صفہ نمبر دو سو اٹھاسی یہ کون سا جلد ہے سیر عالم کی سیر عالم جز جز نمبر پانچ ٹھیک ہے نا اچھا یہ صفحہ نمبر آپ کا بنا دو سو اٹھاسی حبیب ابنبی ثابت حبیب ابن نبی ثابت آئین آئین یعنی یہ بخاری مسلم کتب اروا کے رجال میں سے یہ yeah. من اخرج الشیخان فقط جاز القنطرا

بہت سارے صحابہ سے نقل کیا ان صحابہ میں سے جنس مین سے نقل کیا کون ہے ایک زید الب نرقم ہے اور ابوا عامر ابن واطلہ ابو وائل ہیں اور دوسرے ابو طفیل ابو ابو عامر ببن واطلہ یہاں پہ ابو عامر ابن واطلہ یہاں پہ تو عزیز و صنعت کا اتصال بھی ثابت ہے صنعت بشرط بخاری و مسلم صحیح بھی ہے اور اس میں کیا ہے اس میں غدیر رقم کا بھی ذکر ہے حدیث ثقلین کا بھی ذکر ہے کس طرح حدیث ثقلین کا ذکر ہے حدیث سقلین کا ذکر اس طرح ہے کہ میں تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں دو چیزیں جن کے بعد تم کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے قرآن اور میرے اہل بیت علیہ الصلاة والسلام ایک دفعہ پھر نظر دوراتے نظر لگاتے ہیں اس حدیث پر كتاب أنصاب الأشراف جزء نمبر دو شاب دار الفكر صفحة نمبر تين سند یہاں پہ آپ نے دیکھا سند صحیح متصل اب حدیث ایک مرتبہ پھر فرواز دو زید بن ارقم کہتے ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے کہاں پر غدیر خم کے مقام پر فی حجت الوداع غدیر خم آ صحابہ نے درختوں کے نیچے جادو لگا دیا پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے اپنی میری موت کی خبر دی ہے اور میں نے اللہ کی دعوت کو قبول کیا ہے اللہ میرا مولا میں مسلمانوں کا مولا اور میں تمہارے درمیان انی تارکن فیکم تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں ماں تمسک تم بھی لم تبلو جب تک تم ان کی اتباع کرو گے کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے ابو بکر سنو یہ ابو بکر بھی مخاطب تھا عمر بھی مخاطب تھا ہاں یہ ابو بکر اور عمر کی کفر کی دلیل ہے یہ حدیث کہ جب ان پہ حجت تمام ہے کہ تم اتباع کرو اہل بیت علیہ السلام کو انہوں نے اپنے آپ کو امام بنایا ہے یہ حضرت نبی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حدیث کا انکار اور ان کی شریعت کا مذاق ہے ان کے امت میں ان کے امت کے پرخچے اڑانے ان کی شریعت کے پرکچے اڑانے والی بات ہے دین میں کفر لانے والی بات ہے ٹھیک ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میری اہل بیت کو اتباع کرو اور جب تک ان کی اتباع کرو گے تم گمراہ نہ ہو جاؤ گے اور جب تک ان کی اتباع نہ کرو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے پتہ چلا کہ ابو اکرمر گمراہ تھے صحابہ گمراہ تھے جماعت عمری آج گمراہ ہیں فأجب بلي ما إن تمسكتم به لم تذلوا كتاب الله وعترتي أهل بيتي وإنهما لا يفترقا حتى يرضى علي الحوض ثم أخذ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نحاد فقراء كنكا سيد السادات مولاي كائنات أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام كهات مبارك وفَرْمَى من كنت ولي وليه فهذا وليه جس کا ولي ہوں یا ولي ہیں ولي کہ عمر کیا ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرو اور اتباع کرو گے کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے کبھی کب گمراہ نہ ہو جاؤ گے ٹھیک ہے نا اور اسی وقت امیر علیہ السلام کا ہاتھ اٹھایا ہے تو بتایا کہ اہل بیت علیہ السلام وسلام کے اس وقت کینڈیڈیٹ کون ہے جو کس شخص کی بات ہو رہی کہ اس کو اتباع کرنی ہے تو یہ واضح دلیل ہے کس بات پر اس بات پر کہ عزیزو و دیکھیں عزیز جو لوگ بھی یہاں پہ کامنٹ کرتے ہیں وہ میں جو بھی کامنٹ کریں یہاں پر جو میری تقریر کے متعلق نہ ہو تو اس کو فوراں ڈیلیٹ کرو اس کو بین کر دو ٹھیک ہے نا آپ سے کہہ رہا ہوں مادریٹرز جو ہیں یہاں پہ فضول جو بھی فضول، کوئی کوئی حق بات بھی کرے نا کسی اور موضوع پر اس کو فوراں بین کر دو و میں کل سے جو ہے سب بند کر دوں گا سب بند کر دوں گا یہاں پہ کسی قسم کی کوئی بھی چیٹ کی اجازت نہیں ہوگی سمجھ میں آئی نا کوئی بھی سلام دعا کی اجازت نہیں کسی چیز کی اجازت نہیں اگر میرے تقریر کے متعلق بات کرنا ہے تو بات کرو و اللہ تم سب کو یہاں سب کو بین کر دو اچھا اگلا حدیث عزیز ہو یہ دو حدیث ہو گئے صحیح صنعت کے ساتھ تیسرا حدیث صحیح صنعت کے ساتھ صحیح صنعت کے ساتھ میرے عزیز وہ حدیث کون سی ہے وہ حدیث ہے موروی ہے امیر المؤمنین علیہ السلام والسلام سے اسحاق ابن راہوی جو بہت بڑے محدث ہیں جماعت عمریہ کے اور بخاری مسلم سے اقدم ہیں ان سے پہلے گزرے ہیں انہوں نے روایت کی ہے وہ کہ ان کا کتاب ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے لیکن پرانے زمانے میں اس کا ان کے کتاب ہوتے تھے جماعت عمریہ کے محدثین نے وہ حدیث ان کی کتاب میں دیکھی ہے اور انہوں نے شہادت دی ہے کہ اسحاق ابن راہوی نے اس حدیث کو صحیح سند کے ساتھ روایت کی ہے يحجتها عزیزو ملاحظة فرمائی كتابه اتحاف الخيرة المهرة بالزبائد المسانيد العشرة تعليفه امامهم الحافظ الشهاب احمد ابن ابي بكر ابن اسماعيل البوصيري جوز نمبر سات. شاب دار الوطن للنشر دار الوطن حجاز ما سعودي عرب جزء سعودي عرب لو كتن. رياض المملكة العربية وها شبيه سنة میں سوني نانبهما اس کتاب میں صفحة نمبر دوس حدیث دس حديث یہ کتاب ہمارے پاس ترياسي ہے كتاب ابن راہوی کی إسحاق بن کی إسحاق بن لیکن كتاب میں سے یہ حديث گیا وہ وحديث وہاں نہیں في الحال لكن براني زماني میں ہوتا تھا علماء ملاحظہ فرمائی أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه سلام الله عليه ہے أن النبي صلى الله عليه وآله حضر الشجرة بقوم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اچھا میں اسموکی صاحب آپ کو میں ماڈریٹر بناتا ہوں اسموکی یور اے ٹھیک ہے نا آج کے لیے آپ ماڈریٹر ہیں بھئی. اس بھائی اسموکی بھائی اسموکی ماسک ہمیں جو ہے وہ ڈسپوائنٹ نہ کریں جو بھی غلط جو بھی جملہ کہے نا اس کو پین کرو جو بھی بلا وجہ سب کو بین کرو ختم بات جو فضول بات کرتا ہے نا جو سلام دعا کرتا ہائے آر یو کر اس کو بھی بین کرو یہاں پہ جو سننے کے لیے آیا ہو یہاں پہ تم بات کرنے کے لیے آئے ہو میری غلطی ہوگی کہ میں نے شروع سے یہ چیٹ جو ہے بین نہیں کیا تھا ابھی بین نہیں ہو سکتا ایک دفعہ پروگرام شروع ہو جائے نا پھر چیٹ بین نہیں ہو سکتا کیونکہ ہمارے جو دوست ہیں یہ ہمارے دیکھنے والے شیعہ حضرات ان کو تو بھائی یہ نہ علم سے کام ہے نہ دین سے کام ہے نہ شریعت سے کام ہے ان کو کیا چاہیے بھائی ان کو وبا چاہیے

آخذا بيد علي عليه السلام باہر ایت ہاتھ میں کس کا ہاتھ تھا اها اتے ہوئے مولا آ رہے ہیں مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارہے ہیں مولا امیر المومنین علیہ السلام ارہے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح ارہے ہیں کہ ہاتھ میں کس کا ہاتھ ہے سید السادات امیر المومنین علیہ السلام کا دست مبارک ان کے ہاتھ میں فرمایا تشهدون ان الله ربكم اے مسلمانوں بتاؤ کیا تم شہادت نہیں دیتے کہ اللہ تمہارا پالنے والا ہے اللہ تو تمہارا رب ہے شہادت نہیں دیتے صاحب نے جی ہاں یہ تو شہادت یہ تو دینا ہوگا قال کیا شہادت نہیں دیتے ان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا شہادت نہیں دیتے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے جانوں پر آپ سے زیادہ صاحب اختیار ہیں وہ رسول اولاکم کیا شہادت نہیں دیتے کہ اللہ اور اس کے رسول آپ پر اولا ہیں دیکھا نا یہ بالکل اولا بکمفم اللّہ رسول اولاکم یہ آئے گا قرائن میں انشاءاللہ شاء اللہ خود قرینہ ہے حدیث صحیح ہے کہ مولا اولا کے معنوں میں ہے صحابہ نے کہا جی ہاں ہم شہادت دیتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہم پر ہم سے زیادہ اختیار ہے جو جس طرح سے وہ تصرف کرنا چاہیں ان کو اجازت ہے قال فمن كان الله ورسوله صلى الله عليه واله وسلم مولا فهذا مولا تو فرمایا کہ جس کا اللہ اور رسول اس کا مولا ہے یہ ان کے مولا ہے یہ ان کے مولا ہے وقد تركت فيكم وقد تركت فيكم ما ان اخذتم به لن تذلوا اور میں تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں وہ امیر المؤمنین علیہ السلام کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں ہے بولا کہ جس جس کا میں مولا ہوں یہ ان کے مولا ہیں اور فرمایا کہ میں تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں وہ جس کی اگر تم کرو تم کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے لنت دلو وہ کیا ہے کتاب اللہ و کم ایک اللہ تعالیٰ کا کتاب ہے ایک طرف اللہ کی کتاب کا ایک طرف اللہ کے ہاتھ میں دوسرا طرف آپ کے ہاتھ میں ہے اور میرے اہل بیت تلیہ السلام اور میرے اہل بیت علیہ السلام اچھا تو واضح ہے اس حدیث سے یہ حدیث غدیر خم میں صادر ہوئی حدیث خم غدیر کا ذکر ہے حدیث میں یہ ہے کہ تم اگر قرآن اور حضرت طاہرہ علیہ السلام کی اتباع کرو گے تو کبھی نہ ہو جاؤ گے اچھا یہ حدیث بوسری صاحب کہتے ہیں روا ہو اسحاق بسند صحیح اس حدیث کو اسحاق ابن راہوائی نے صحیح سند کے ساتھ نقل کیا اب یہ سند ہمارے پاس نہیں ہے اسحاق کی کتاب ہمارے پاس نہیں ہے لیکن بوسری صاحب نے اس کی شہادت دی ہے ٹھیک ہے اب دوسری صاحب کے علاوہ جماعت ہماری کے رب خدا ان کے احادیث کے حافظ ابن حجر العسقلانی المتالب العالیہ بزوائد المسانید الثمانيه تأليف الحافظ ابن حجر مجلد نمبر 16 چاپ دار العاصمه یہاں پہ صف ایک صفہ سنه 2000 میں کتاب چھپی ہے مملکہ عربیہ سعودی میں ٹھیک ہے نا کوئی هذا اسناد صحيح، حافظ ابن حجر نكهه هي اسناد صحيح، ها. قال اسحاق اسحاق نكهه اسحاق ابن راهوينك اخبرنا ابو عامر الاقدي، ابو عامر الاقدي روايتك عن كثير بن زيد كثير ابن زيد عن محمد بن عمر بن علي يعني عن ابيه عن علي عليه السلام. سندية، ان النبي صلى الله عليه واله وسلم بروهية وهي هي حديثه. جوابي من اترجم لك نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضر حیدر شجرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درختوں کے پاس خم میں اور امیر المؤمنین علیہ السلام کا ہاتھ پکڑ کے آگئے اور پوچھا کہ کیا تم شہادت نہیں دیتے کہ اللہ تعالیٰ تمہارا رب ہے لوگوں نے کہا جی ہاں کیا تم شہادت نہیں دیتے کہ اللہ رسول من منف وان و رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اولم کیا شہادت نہیں دیتے کہ اللہ عرسول جو ہیں اولا انفسکم ہیں اور تمہارے ولی ہیں ٹھیک ہے نے کہا جی شہادت دیتے ہیں فقال فمن خان اور اللہ و رسول جس جس کا اللہ مولا ہے یہ ان کے مولا ہے مولا کن معنوں میں ٹھیک ہے نا کہ میں تمہارے درمیان چھوڑ کے جا رہا ہوں وہ جس کے اگر اتباع کرو تم گمراہ نہیں ہو جاؤ گے کتاب اللہ اور میرے اہل بیلیہ السلام کتاب اللہ کا ایک طرف اس رسی کا ایک طرف اللہ کے ہاتھ میں دوسری طرف آپ کے ہاتھ میں ہے سمجھ میں آئی بات اب عزیزو آپ کو کہ غدیر خم کے مقام پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث ثقلین پڑھا ہے حدیث ثقلین میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے صحیح سند کے ساتھ کہ اگر تم میری اہل علیہ السلام اور قرآن کی اتباع کرو گے تو تم کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے ٹھیک ہے نا تو اہلبید علیہ السلام کی اتباع واجب اہل بیت علیہ السلام کا سردار امیر علم علیہ السلام کا ہاتھ پکڑ کے کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ میں مرنے والا ہوں میں تمہارے درمیان سے جا رہا ہوں اور تمہارے درمیان یہ چھوڑ کے جا رہا ہوں ان کی اتباہ کرو گے تو تم گمران ہو جاؤ گے تو کیا پتا چلا پتا یہ چلا من کن تو مولا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جس سے محبت ہے اگر بھلے کہ جس سے جس جس سے میرا محبت ہے ان سے امیر المون علیہ السلام کا محبت اس میں نہیں ہے من کن تو مولا کا مطلب ہے جس جس کا میں اولا بصرف ہوں جس جس کا میں ولی ہوں جس جس کا میں واجب الطاعة ليدرهم قائدهم أمير المؤمنين عليه السلام أسكي وليه أولى بالتصرف ہیں. واجب الطاعة ليدرهم أجا عزيز مزيد صلى الله عليك يا أبا عبد الله ولعنة الله على يزيد يا كتاب شرح مشكل الآثار تعليفه أبو جعفر أحمد بن محمد بن سلام الطحاوي تعليف بتحقيق شعيب الأرناؤوت جزء نمبر خ خا... فانج سنة 1415 سبعين درام يا كتاب يه يهان بس صفحة نمبر تيرام يه حديث وهي حديث نقل كرتين وهي حديث نقل كرتين لكن يه إسحاق بن راهوي كطريق سنة إبراهيم بن مرزوق كطرف طرف سنة نقل كرتين وهي حديث وهي

ٹھیک ہے میرے پاس مزید احادیث حدیث محادیث سقلین بہت سارے اسانید کے ساتھ اور ترمیزی کی بھی صحیح ہے وہ بھی تصحیح کر دیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی ٹھیک ہے عزیزو لیکن میں ابھی اکتفا کرتا ہوں اسی مقدار پر اور اب آؤ جو کچھ کال لیتے ہیں جماعت مخالفین ہمارے دوست ہیں ہمارے بھائی ہیں دین میں ان کے کالز لیتے ہیں عزیزو ابھی جو ہیں ہمارے آپریٹر صاحب جو ہیں آپریٹر صاحب جو ہیں نا آپریٹر کہاں چلے گئے آپریٹر آپریٹر صاحب بھی آگے بھائی او نہیں آپریٹر بھائی لنک دے دیں دوستوں کو تاکہ وہ کال کر دیں یہ کال جو لیتے ہیں میں پہلے سے کوارڈینیشن کے ساتھ لیتے ہیں ٹھیک ہے نا اچھا جب تک ہمارے مہمان آتے ہیں کیونکہ میں بہت مصروف تھا میں نے ان کو لنک نہیں دیا تھا ابھی لنک کو ان کو دے دیا ہے اب وہ لیں گے تو ان کو آ جائے گا وہ مہمان آ جائیں گے تو اس وقت تک میں مزید کچھ حدیث آپ کو میں پڑھتا ہوں لیکن جو ہے ہمارے مہمان آ گئے تو میں ان شاء اللہ تبارک کا ان کے خاص لوں گا آئیے کال آ گئے, بھئی. کال گئے میں. بھائی جی جناب جی اللہ صاحب کیسے ہیں آپ السلام علیکم کیسے ہیں حضور خیریت سے ہیں الحمدللہ رب العالمین دعائیں آپ کی آپ کیسے ہیں اللہ کا کرام آپ کیا بنا بھائی جی میرا یہ سوال تھا آآ آآ کیسے سوال حدیث سقلین سا مانتے ہیں نہیں مانتے ہیں صحیح صنعت کے ساتھ کئی صحیح آسانی کے ساتھ ثابت کیا میں نے ٹھیک ہے نا الحمد رب العالمین قرآن اور اہل بیت کو ہم ہی تو مانتے ہیں تو ان تم نہیں مانتے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کی اتباع کرو گے تو تبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے تو مجھے بتاؤ ابو بکر عمر نے اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کیا ہم شیعہ تو نہیں ہیں نا جو میرے سوال کا جواب دے دو بھائی ابو بکر عمر عثمان تمہارے امام ہے عائشہ تمہارا لیڈر ہے ان لوگوں نے اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کیا حضور اتباع کا حکم تھا وہ تو اتباع کا حکم تھا نا نہیں نہیں جھوٹ میرا سوال جو صحیح صنعت کے ساتھ میں نے دکھایا ہے کہ متواتر سند کے ساتھ حکم ہے کہ اگر اگر ضلالت سے بچنا ہے تم میری اہل علیہ السلام کی اتباع کرو اور تم کہتے ہو کہ ہم اہل بیت صحابہ کی بھی کرنی ہے نا نہیں صحابہ کو کہ صحابہ کو کہ کب بولا ہے کہ صحابہ کو کرو وہ تو بولا کہ صحابہ تو جنم میں جائیں گے ابو بکرن و عمر کہاں وہ دکھاو ہماری کتاب میں وہ حجت ہے بھائی آپ کی کتاب میں کیوں دکھائیں اپنے کتاب میں دکھائیں چلو اپنے کتاب میں اپنے کتاب میں اگر وہ حدیث تھی تو کیوں اب اگر وہ تا کوئی سنت تو نہیں نا بخاری میں ہے نہیں مسلم میں ہے نہیں کتب اربا میں ہے نہیں مسند احمد ابن حنبل میں ہے نہیں ہے اگر وہ حدیث صحیح ہے تو کیوں عمر نے کہا ان استخلف فقط استخلف من ہوا خیر امنی یعنی ابابا کروا ان لم استخلف فقط لم يستخلف من ہوا خیر امنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ بتاؤ اگر یہ حدیث صحیح ہے تو مرتے وقت ابو بکر کیوں کہتا تھا کہ کاش میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتا کہ یہ حق امامت حق کس کا حق بنتا ہے ٹھیک ہے نا اگر اس کے امامت پہ نس ہے اگر اس کے امامت پہ نس ہے تو اس نے کیوں کہا سقیفہ بنی سا بخاری نہیں ہے کہ اختلافی اب آکر ہوں عمر ابھی بولا ہے تم نے یہ نص نہیں تو کیا اگر یہ نص صحیح ہے اگر یہ نص صحیح ہے تو سقیفہ بنی سعدہ میں کیوں کہا کہ تم جا کے ابو جراح یا عمر سے عمر سے کرو

جی اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرو گے تو گمراہی سے بچ جاؤ گے مولا علی خود فرما رہے ہیں کہ عمر میرا امام ہے تمہاری کتب میں ہے نا خود فرماتے ہیں کہ کلپہ سلاسہ میرے امام ہیں نہیں وہ نہیں فرماتے یہ جھوٹ ہے تمہارا جھوٹ ہے مولا علی فرماتے ہیں صحیفہ علیہ کھولیے آپ صحیفہ علیہ صحیفہ علی کوئی کتاب ہے نہیں بھائی وہ بھائی آج مسادر مسادر بتائیں مسادر بتائیں نا مسادر بتائیں میرے بھائی مسادر کا نام لے لیں وہ صحیفہ سیفہ ہمارے معاصر میں معاصرین بہت سارے کتاب لکھتے ہیں بھائی ہمارے زمانے میں جو امام علماء ہیں وہ بہت سارے بہت سارے علماء ہیں ٹھیک ہے وہ ہمارے دوست ایک منٹ بھائی میرے مہمان میشنجنج... رض... اچھا میرے مہمان آ گئے میرے مہمان آ گئے تم ابھی تم دوبارہ کال کرو جو اصلی مہمان آ گئے ہمارے مہمان آ گئے علی الحسن بھائی تم بعد میں کال کر لیں علی علیہ السلام صاحب سلام علیکم کیسے ہیں بھائی حیرت سے ہیں آپ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ کیا لے جناب علامہ صاحب خیریہ سے ہیں اللہ پاک بڑا فضل کر الحمدللہ صاحب خیریہ لطف احسان ہے بہت مربانی آپ کی بہت اچھا لگ رہے ہیں آج آپ جزاک اللہ صاحب خدا آپ کو عزت بہت خوشی ہے آپ سے بات کر کے اور دیکھنے والوں کو بھی خوشی ہے کہ آپ اور دوسرے بھی جو ہمارے کالر ہیں وہ بچارے ابھی سندھ سے جو کال کر رہے تھے میں ان سے معذرت چاہتا ہوں کیونکہ ہمارے پاس جو لائن اپ تھا پروگرام کا وہ یہی تھا کہ پہلے علی الحسن صاحب کو لے لیں اور ان سے وہ ہم نے وعدہ بھی دیا تھا کہ ان کو پہلے لیں گے تو جو وہ سندھی بھائی تھے ان کے ان مولی صاحب ہیں ان کا کال اگر ہم وہ دوبارہ لیں گے ان دوبارہ وہ ملا دیں گے ہمارے آپریٹر صاحب تو ان سے بہت معذرت ہے ٹھیک ہے نا ابھی میں علی الحسن صاحب کے پاس ساتھ ہوں الو हसन صاحب آپ کی خدمت میں حاضر سر اپ کی آواز آ رہی نا وہ حدیث ثقلین کے متعلق ابھی آپ اس کو جوابات مل جائیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی حدیث ثقلین کی تصحیح ٹھیک ہے تو سر جو میں نے سوالات عرض کیے تھے نا اس میں میں نے کافی کاٹ شانٹ کر دی ہے کیونکہ کچھ سوالات ہیں جن کے جوابات آپ نے ریکارڈ کرا دیے ہیں نا میرے علم میں ایا ہے اچھی بات ہے تو آپ اجازت دیں تو میں پھر سوالات شروع کر دوں ٹائم ضائع کیے بغیر بسم, بسم اللہ بسم اللہ اچھا اس میں ایک گزارش کروں گا سر کہ میں نے حد الامکان یہ کوشش کی ہے کہ میں مولانا مفتی محمد اسحاق صاحب اور انجینئر محمد علی مرزا صاحب اور مفتی ساخ صاحب کے جو شاگرد ہیں وائر شاگرد ہیں باقاعدہ کاشف علی ملک صاحب جی. ان کی طرف سے جو ویڈیوز انٹرنیٹ پر موجود ہیں اعلی تشہیوں کے متعلق ان سے رہنمائی لوں یا پھر مستند قسم کی جو مناظرہ کی انٹرنیٹ پہ آن لائن شیعہ کے ساتھ ویب سائٹ ہیں ان سے کچھ سوالات لیے اپنی طرف سے سوالات نہیں لیے میں نے نہ لوگوں سے لیے صحیح. ہیں صحیح. تو پہلا سر جی سوال میں پیش کروں جی جی اچھا آپ کی آواز تھوڑی کام آرہی میری ٹھیک جا رہی ہے والبن آپ کی آواز صحیح ہے میری بھی آواز صحیح ہے جی میری اچھا علامہ صاحب پہلا سوال یہ ہے کہ انجنئر محمد علی مرزا جلمی بھائی جو ہیں انہوں نے ایک کتاب کیا اس میں انہوں نے فرمایا کہ نیجل بلاگہ کا خدبہ نمبر دو سو بتیس تو ٹھٹی ٹو جی جی ان سے ماتم کے جواز یا عدم جواز پر سوال ہوا تھا انجینئر صاحب نے فرمایا کہ ناج البلاغا کا جو خطبہ ہے دو سو بتیس نمبر 232 اس میں حضرت مولا علی علیہ السلام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی غسل دینے کے موقع پر غالباً ارشادات فرماتے ہیں کہ یار اس اس کا مفہوم بیان کر رہا ہوں مفہوم اس کا اس طرح سے تھا انجینئر صاحب نے سارے وہ دکھایا بیتا تھا آپ بھی کائنڈلی دکھا دیجئے گا کہ رسول اکرم صلی وسلم کو غسل مبارک دیتے وقت حضرت مولا علی, علی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مفہوم اس کا یہ تھا کہ آپ نے اگر منع نہ کیا ہوتا میں نالا و فریاد سے آہو بکا سے تو ہم اتنا روتے کہ آنسو خشک ہو جاتے یا اس قسم کے کوئی الفاظ تھے یا ہم اپنی جانوں کو ضائع کر دیتے اس قسم کے کچھ شاید الفاظ تھے وہ آپ خطبہ دیکھ لیجئے گا انجینئر صاحب نے دکھایا بھی تھا تو انجینئر صاحب فرمانے لگے وہ کہتے ہیں جی کہ یہاں تو کوئی زنجیر زنی کی کوئی بات نہیں ہو رہی یہاں پر کوئی کولوں پہ چلنے کی بات نہیں ہو رہی یہاں پر تو صرف آؤ بقا کی بات ہو رہی ہے کہ جس کو ہم سننی بھی جائز مانتے ہیں تو آپ اندازہ لگائیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کی کیسی تلقین فرمائی کہ حضرت مولا علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اس چیز کی بھی اجازت نہیں دی گئی تو وہ کہتے ہیں کہاں سے زنجیر زنی نکل آئی کہاں سے کوئلے کا ماتم نکل آیا اور دوسری چیز انہوں نے آگے مزید یہ کہی انہوں نے کہا شیعہ حضرات کو میری طرف سے کلمی الزامی جواب ہے کہ شیعہ حضرات اس کا یہ جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں علماء کہ کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وفات تھی یہ طبعی تھی تو اس وجہ سے یہ چیز جائز نہیں تھی حضرت مولانا علیہ السلام کی مفہوم یہ تھا لیکن انہوں نے کہا میری طرف سے شیعہ حضرات کو الزامی جواب ہے کہ آپ کا تو موقف یہ ہے کہ رسول اکرم صلی وسلم کی موت بھی طبعی نہیں ہے اور انجینئر صاحب کہتے ہیں اس پر آپ کے علماء نے ویڈیوز ریکارڈ کرا کے بڑا فتنہ برپا کی ہے اور میں نے اس کا جواب دینے کی اپنے کوشش کی ہے تو وہ کہتے ہیں جی کہ آپ کو تو یہ جواب بھی مل گیا کہ رسول اکرم وسلم کی یا تو آپ کو ماننا پڑے گا کہ آپ کے جو الزامات ہیں کہ وفات نہیں تھی یہ جھوٹ ہے اور دوسرے. یا پھر آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ کسی بھی قسم کی کسی شخص کی موت ہو جائے شہادت ہو جائے اس پر کسی قسم کا بھی جو ہے ماتم سینہ کو بھی زنجیر زنی وغیرہ جائز نہیں ہے اس کا پہلے جواب دے دیں اوکے بہت مہربانی آپ کی میں سمجھ گیا میں بھی جواب دیتا ہوں باقی باقی سوالات میں پھر انشاءاللہ کرتا ہوں لکھے میں سوالات جی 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 اچھا عزیز انہوں نے جو سوال کیا ہے وہ نہجب رغذہ سے متعلق ہے میں سب سے پہلے عجو الحسن صاحب کو بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ تشریف لاتے ہیں اور جو بھی یہاں پہ لوگ تشریف لاتے ہیں ہم سے سوال کرتے ہیں گفتگو کرتے ہیں اور میں ان لوگوں سے معذرت چاہتا ہوں اپنے جو میرے بھائی ہیں مسلمان پاکستانی اردو زبان جو غیر شیعہ ہیں کہ اگر میرے کلام میں تلخ کلامی ہے وہ بہت میری معذرت قبول کریں اور انشاءاللہ اپنی بزرگی سے معاف کریں اور میں نہیں چاہتا اور میری نیت نہیں ہے کہ میں کسی کی توہین کروں اور ہم ہمیشہ خوش ہو جاتے ہیں کہ ہمارے بھائی ہمارے ساتھ بات کرتے ہیں سوالات مطرح کرتے ہیں یا اب اس مقدمے کے بعد سوال نہج البلغا میں یہ خطبہ آیا ہے کہ امیر المؤمنین علیہ صلاۃ والسلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے وقت وفات کے بعد کہا تھا کہ وہ الفاظ میں آپ کو دکھاؤں گا کہ آپ کی موت سے وہ چیز منقطع ہو گئی جو کسی کی شخص کے موت سے منقطع نہیں ہوئی یعنی وحی اور نبوت اور آپ نے صبر کیا حکم دیا ہے اس لیے ہم صبر کریں گے تو اس کے مطابق شیعہ حضرات جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں ماتمداری کرتے ہیں بہت گریہ ازداری کرتے ہیں آہو بکا کرتے ہیں تو یہ شیعہ جو ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کی پاسداری نہیں کرتے اس کا جواب کیا ہے تو عزیزو پہلی بات یہ ہے اچھی طرح سے سب لوگ سنیں علی الاحسن صاحب سن لیں اور محمد علی مرزا صاحب سن لیں میری ایک ویڈیو ہے انٹرنیٹ پہ میرے ہی یوٹیوب یوٹیوب چینل پہ ہے اس کا اس یہ عنوان ہے کیا نہج البلاغا میں عمر کی مد و تعریف موجود ہے خطبہ نمبر دو سو اٹھاسی ولی ولی اللہ فلان. یہ دو مہینے پہلے ریکارڈ کرایا گیا تھا اس کو اگر آپ دیکھ لیں یہ تو خطبہ اور ہے لیکن اگر آپ اس میں دیکھ لیں تو میں نے اس میں بہت تفصیل سے بات کی ہے کہ نہج البلاغہ کیوں اس کے سب احادیث روایات شیعہ احادیث نہیں ہیں کیونکہ اس کتاب کے مصنف جو ہیں اس میں میں نے بہت سارے دلائل طے کے اور اس کتاب وہ جو شریف رضی ہیں وہ کوئی محدث نہیں ہیں اور انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ میں اسی شیعہ حدیث لاؤں گا ان کی نیت یہ ہے کہ میں جو وہ خطبے وہ کلمات جو امیر المؤمنین علیہ السلام سے منصوب ہیں اور جن میں فصاحت و بلاغت کے جل جلکیاں ہیں جہتیں ہیں میں ان کو لا دوں گا تو بہت سارے ایسے خطبے وہ لے کے آئے ہیں جو ان کو لگی ہیں کہ وہ ایک شاعر آدمی تھے کہ وہ یہ فصیح ہیں بلیغ ہیں ادبی لحاظ سے یہ یہ کافی اس میں پرجستگی ہے تو حالانکہ وہ شیعہ حدیث نہیں ہے یہ خطبہ جس کا آپ نے ذکر کیا ہے یہ نہج البلاغہ میں ہے ملازم فرما یہ نہج البلاغہ تحقیق دکھ اور صبح صالح مصر کے وہ مصر میں بہت بڑے ادیب ہیں اور پروفیسر یونیورسٹی کے پروفیسر بھی ہیں یہاں پہ خطبہ نمبر دو سو پینتیس ہمارے جو ترتیب ہے اس میں دو سو پینتیس بنتا ہے کہ وہ یلی غسل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو غسل دے رہے تھے اور ان کی دفن کیا تیاری کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ میرے ماں آپ فدا ہوں یا رسول اللہ آپ کی موت سے وہ چیز منقطع ہو گئی کہ کسی کے موت سے منقطع نہیں ہوئی اور وہ نبوت ہے نبوت منقطع ہو گئی اور وہی وہ منقطع ہو گئی پھر انہوں نے کہا لولا ولولا انك امرت بالصبر ونهيت عن الجزع لانفدنا عليك ماء الشؤون ولکاندماطلا آپ <مَعَثِلَى> نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم صبر کریں اور اگر آپ صبر کا حکم نہیں دیتے تو ہم بہت ماتم کرتے بہت بے قراری کرتے ہیں لیکن آپ نے امر کیا ہے کہ صبر کریں اور بے قراری سے ہم اپنے آپ کو روک لیں تو عزیز کیا یہ ایک شیعہ حدیث ہے ملازم فرمائیے اس حدیث کا تو انہوں نے سند ذکر نہیں کیا ہے انہوں نے خود سند ذکر نہیں کیا ہے شریف رضی نے لیکن ان کے استاد نے شريف رزيق أوستاد نحن كتاب الأماليمة کا سند ذكر كي أهم ملاحظة فرمي كتاب الأماليه الشيخ مفيد رحمه الله كيم كتاب الكتاب مسافة نمبر إكس اس حديث الحديث كونهن لك آيهم أخبرني أبو ناصر محمد بن حسين المقرري البصير والبوري عبد الصمد ابن علي عن أبيه عن عبد الله ابن عباس لما توفى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم برؤية جملة جام جو آپ نے ناجو میں دیکھا مرتبہ وغیرہ وغیرہ تو یہ روایت جو ہے یہ بنی عباس کی جانب سے عبدالصّمد ابن علی ابن عبداللہ ابن عباس یہ آ، آ، یہ سند ابھی اب مزید بات ہو ان انشاءاللہ اللہ تبارک تعالی یہ شخص کون ہے یہ بالکل یشیو کی حدیث ہے ہی نہیں ملاحظہ فرمائی یہ قاضی تا، قاضی تھا ہارون کے زمانے میں اور یہ بنی عباس کا ایک شہزادہ تھا یہ بنے عباس تو شاہی خاندان تھا یہ اب عبد اللہ ابن عباس کا ایک بیٹا ہے اس کا بیٹا علی ہے وہ یہ اس شاید اس کا پوتا تھا ملاحظہ فرمائیے تاریخ اسلام و فیات المشاہر والعالم چیل نمبر چار یہاں پر عبدالصّمد ابن علی ابن عبداللہ ابن عباس عبداللہ ابن عباس ابن المطلب اچھا اس نے جو ہے یہ یہاں پر بلے اس کے متعلق احوال زندگی یہاں پہ لکھا ہے وہ خرج خرد صفحہ ہی یہ جو ہے صفح جب مر گیا تھا صفاح جو ان کا پہلا ان کے خاندان کا جو پہلا خلیفہ تھا صفح وہ جب مر گیا تھا تو منصور دوانقی پہ اس نے اپنے چاچا پہ خروج کیا تھا اس نے اس کے خلاف تلوار اٹھایا تھا پھر ابو منسلم خوراسانی نے اس کے ساتھ لڑا تھا پھر لیکن ان لوگوں نے اس کو قتل نہیں کیا تھا کیونکہ یہ خود بنی عباس کا تھا اس کو قتل نہیں کیا تھا اس کو چھوڑ دیا تھا تو یہ انہی کے خاندان کا تھا تو یہ کوئی شیعہ حدیث نہیں ہے یہ مخالفین کی حدیث ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس یعنی شیخ مفید جو ہیں اور سعید مرتدہ جو ہیں یہ پانچویں صدی کے لوگ ہیں یعنی چار سو کے بعد کے لوگ ہیں تین سو اسی چار سو کے بعد کے لوگ ہیں تو آ تو یہ لوگ جو ہیں ان سے بہت پہلے مخالفین نے اپنے کتب میں اس حدیث کو نقل کیا تھا ملاحظہ فرمائی یہ کتاب تعزی والمراثی ہے مراثی ہے ابو العباس المبرد متوفى سنه 286 انہوں نے اس کتاب کو اپنے اس حدیث کو اپنے کتاب میں نقل کیا ہے یروا عن علی بن ابی طالب بن علیہ السلام امیر المؤمنین علیہ السلام سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات ہو گئی تھی تو ان کو غسل دے رہے تھے تو وہاں پہ یہ کہا پہ. انہوں نے یہ جملے کہا بأبي أنت وأمي تبت حيا وتبت ميتا انقطع بموتك ما لم ينقطع بموت أحد من من سواك من النبوة والإن والإنباء ولولا أنك أمرت بالصبر ونهيت عن الجزع لأنفتنا عليك الشؤون وبالكل وهي جملة يجون نهج البلاغة أبو العباس مبرد بهود برا أديبها عربي زبانك ويه اس کی کتاب کیا ہے پر مشتمل کتاب ہے اس نے اپنی کتاب میں سال پہلے یا الاقل ایک 160-160 سنة ایک سو سال پہلے شیخ مفید سے اور شریف رضی نحجر بلاغا سے پہلے اپنی کتاب میں لے کر آیا ہے اچھا اس کے علاوہ ایک اور بہت بڑے محدث ہیں جماعت مخالفین کے یہ ان کی القاسم الزجاجی النحوی متوفى سنة یہ بھی نحج سے کتاب چپی ہے سنت تیرہ سو چوبیس میں مکتبت الخانی جی قاہرہ میں یہاں پر ملزم فرمائی صفہ نمبر ایک سو چودہ میں وہ یہاں پر سنت کے ساتھ روایت کرتے ہیں بلے روایت کرتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہو گئی تو عباس ان کا غسل دے رہے تھے اور فضل بھی غسل دے رہتے اور امیر المؤمنین علیہ السلام پھر انہوں نے وہی کہا يا أبي أنت وأمي تبت حيا وتبت ميتا انقطع بموتك ما لم ينقطع بموت أحد ممن سواك من الأنبياء والنبوة ولولا أنك صبرت بالصبر ونهيت عن الجزع لأنفدنا عليك الشؤون وهي جملة نهج البلاغة يعني أنسى بهلة يا مخالفين كي كنتم متى تو بهرال نهج البلاغة آبكي خدمة ما يعرف هو وو جو ميري سبي جنا جو ميني يهان بي انترنت بي ميري يوتيوب چانل بي ها اگر آب اسكو ديك لين تو وهان بي ميني بهوت تفصيل كي سات اس اسپیچ اس میں تنویر الافکار فی البیان ساحل الاخبار یہ دو مہینے پہلے ہم نے اسپیچ اس کو دیا تھا یہ چار گھنٹے کا سے زیادہ ایک کلپ ہے کیا نہج البلغا میں عمر قیمت اور تعریف موجود ہے تو میں نے وہاں پہ بیان کیا تھا کہ شریف رضی تو اپنے اپنے احادیث کا کسی کا سند ذکر نہیں کرتے وہ بہت متاخر ہیں وہ خدما میں سے تو نہیں ہے تو نہیں ہے وہ سند ذکر نہیں کرتے اور ان کا ایک اور کتاب بھی ہے مجازات النبویہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس میں تو وہ سری وہ احادیث لاتے ہیں جو بالکل شیعہ عقیدے کے خلاف ہے اور اکثر احادیث لاتے ہیں مخالفین کے کتب سے مخالفین کے کتب سے تو ہم, ہم نے عرض کیا تھا کہ ان کے سب احادیث شیعہ حدیث نہیں ہے نہجلام میں بہت سارے ایسے احادیث ہیں جو مخالفین کے کتب سے ماخوذ ہیں اگر آپ اس کو دیکھ لیں تو اس میں آپ کو بہت مواد مل جائے گا ان سپیچ میں بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ مخالفین کی حدیث ہے یہ شیعوں کی حدیث نہیں ہے یہ بنی عباس نے روایت کی ہے اور آپ کی کتب میں یہ درج ہم سے پہلے اور شریف رضی نے بھی مخالفین کے کتب سے لیا شیعہ مصادر سے اس, اس نے نقل نہیں کیا ٹھیک ہے اور جناب اگلا سوال یہ ہے سر کہ انجنئر محمد علی مرزا بھائی سے ایک میں نے ان کا بیان تھا وہ سنا ہے یوٹیوب پہ خود سنا ہے کسی سوال کے جواب میں ان سے پوچھا گیا حضرت ابو بکر کے متعلق نا ریفہ اول کے متعلق تو اس کے بارے میں آپ کی کیا رہے ہیں نا تو انہوں نے یہ کہا جی کہ اگرچہ اس کا مفہوما میں آپ کو بتا رہا ہوں ایکزیکٹ الفاظ آپ دیکھ سکتے ہیں یوٹیوب پہ انہوں نے کہا جی کہ اگرچہ اگر ان شخصیات کو کوئی شخص برا بھلا بھی کہتا ہے نا تو میں اس کی تکفیر نہیں کرتا اگرچہ اس کو بدترین بدعقیدہ گمراہ سمجھتا ہوں گناگار سمجھتا ہوں فاسق پاجی سمجھتا ہوں لیکن اس کو کافر نہیں کہتا ہوں لیکن انہوں نے کہا کہ یہ شیعہ سنی کا پوری امت کا اجماع ہے کہ جو قرآن کی آیت ہے سورت التوبہ کی آیت نمبر چالیس hmm. سورت التوبہ کی آیت نمبر چالیس yeah. ان میں بالاجماع یہ بات ایکسپٹیڈ ہے پوری امت میں کہ جو شخص رسول اکرم وسلم کے ساتھ ہے جن کا ذکر اللہ پاک نے قرآن میں کر دیا ہے اگرچہ نام نہیں لیا لیکن بالاجماع یہ ثابت ہے کہ وہ حضرت ابو بکر ہی تھے تو وہ کہتے ہیں کہ اب جو شخص ان کی صحابیت کا منکر ہے اس کی تکفیر کیے بغیر انسان خود کافر ہوگا یہ ان کی بات کا مفہوم تھا تو بھائی ہم تو صحابیت کا توڑی ہیں صحابی کا مطلب کیا ہے صحابی سے کیا مراد لیتے ہیں کسی کا ہم صحبت ہونا وہ تو کوئی منکر نہیں کیا ہو سکتا نا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت میں وہ تے صحابی کا اور کچھ مطلب نہیں ہے صحابی صاحبہ سے مشتق ہے آیت کے جس آیت کے طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں وہ آئے سورہ توبہ میں آئے غار سے مشہور ہے إلا تنصروه فقد نصره الله إذا أخرجه الذين كفروا ثانية اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه جب هو صاحب سكيرته لا تحزن إن الله معنا يا أب حزين ناو جاي الله ما رساته تيقنا هم هم اسم منكر نية في وصف رسول صلى الله عليه وسلم كي صحبت ان کو حاصل ہے بہت سارے لوگوں کو حاصل ہے جو بھی وہاں تو لفظ <سلام> یہ قرآن میں جو لفظ صاحب آیا ہے اس کا کوئی منکر نہیں ہے لیکن یہ لفظ صاحب کس بات پہ دلالت کرتا ہے لفظ صاحب قرآن میں کئی مقامات پہ آیا ہے میں وہ بعض آیات آپ کو دکھاتا ہوں کہ قرآن مجید نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار کا صحابی قرار دیا کفار کا صاحب قرار دیا ہے اور بہت سارے ایسے احادیث ہیں جو مومن کو کافر روایات روایتی آیات ہیں ملازم فرمائی میں آیات ملازم فرمائی پھر بعد میں آپ خود دیکھ لینا میں اس میں کوئی گڑبڑ نہیں کر رہا یہ سورہ مبارک آراف ہے عوض باللہ من الشیطان الرجیم سورہ آراف اولم یہ کرو اولم یہ کیا یہ لوگ نہیں سوچتے یعنی کفار مشرقی نہیں سوچتے ما ب من جنہ کہ ان کے جو صاحب ہیں صاحب ہیں یعنی ہم صحبت, صحبت ان کے جو صحابی ہیں ان کے کفار مشرقین کے وہ مجنون نہیں ہیں کیونکہ ایک کفار کہتے تھے جھوٹ کہتے تھے تومت ملائین کہتے تھے وہ کیا کہتے تھے کہ یہ یہ آدمی شاعر ہے یہ آدمی مجنون ہے نصر جی رب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو قرآن مجید فرماتے ہیں کہ کیا وہ نہیں سوچتے ما ب صاحب جن کہ ان کے جو ان کے جو ساتھی ہیں کفار کے جو ہم نشین ہیں کیونکہ وہ آتے تھے بیٹھتے تھے بھائی بچپن سے جانتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکے میں جو تھے وہ کوئی اجنبی تو نہیں تھے وہ ان کی عمر چالیس سال کی ہو گئی تھی انہوں نے ان کی بہست ہے پھر کچھ سال کے بعد انہوں نے اعلان کیا ہے اپنے نبوت کا یعنی پبلکلی اعلان کیا تو لوگ تو شروع سے جانتے تھے اور لوگ ساتھ آ کے بیٹھتے تھے قرآن سنتے تھے مثلا وہ مکے کعبے کے ساتھ قرآن پڑھتے تھے لوگ آ کے سنتے تھے تو وہ ان کی صحبت ہوتی یہ ان کے جو صاحب ہیں یہ کوئی وہ نہیں ہے یہ پاگل نہیں ہے مجنون نہیں ہے ان پہ کوئی جنون نہیں ہے انہوں اللہ نظیر مبین وہ صرف نذیر مبین ہے وہ صرف ڈرانے والے ہیں کھلم کھلا ڈرانے والے ہیں اچھا میں اس کا اس آیت کا میں ترجمہ آپ کو دکھانا چاہتا ہوں کہ اردو زبان میں علماء نے کیسے ترجمہ کیا ہے ہاں یہاں پہ ایک ویب سائٹ ہے بہت اچھا ویب سائٹ ہے وہ سا بہت سارے بہت سارے مختلف جو قرآنی آ, آ, قرآنی مترجمین ہیں ان کے ترجمہ کو ایک دفعہ دکھا دیتا ہے اچھا یہ سورہ کون سا سورہ تھا بھائی سورہ آراف سورہ آراف آیا نمبر ایک سو چوراسی ٹھیک ہے اچھا سورہ آراف آیا نمبر ایک سو چورازی. یہ ویب سائٹ جو ہے یہاں پر سورہ آراف آ... آیہ نمبر ایک سو چوراسی آئے نمبر اولم یہ کیا یہ نہیں سوچتے کہ ان کے جو صاحب ہیں یہ مجنون نہیں ہیں کیا یہ لوگ اس بات پہ غور نہ یہ محمد جو کی ترجمہ کیا ان لوگوں نے اس بات پہ غور نہیں کیا کہ ان کے ساتھی کو ذرا بھی جنون نہیں یہ کون ساتھی ہیں کفار کے ساتھی کون ہیں یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ, وہ صرف ایک صاف صاف ڈرانے والے ہیں اچھا اب طاہر قادری صاحب کا ترجمہ دیکھیے یہ طاہر قادری صاحب کا ترجمہ کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ انہیں اپنی صحبت کے شرف سے نوازنے والے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جنون سے کوئی علاقہ نہیں وہ تو نافرمانوں کو صرف واضح ڈر سناتے ہیں یہ ان کا ترجمہ ہے اچھا جالندری صاحب کا ترجمہ کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ ان کے رفیق ان کے ساتھی ان کے رفیق ان کے صاحب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کسی طرح کا بھی جنون نہیں ہے وہ تو ظاہر ظاہر ظہور ڈرانے ڈر در سنانے والے ہیں یہ جالندری صاحب کا اچھا احمد علی صاحب کا کیا ترجمہ ہے کیا انہوں نے غور نہیں کیا ان کے ساتھی کو جنون تو نہیں ہے وہ تو کھلا ملا ڈرانے والے ہیں اچھا اس کے بعد احمد رضا خان ریلوی کیا سوچتے نہیں ہیں کہ ان کے صاحب کو جنون سے کچھ علاقہ نہیں وہ تو صرف وہ تو صاف در سنانے والے ہیں اور کیا یہ جو ہے ابو اعلیٰ مودودی کیا وہ اور کیا ان لوگوں نے کبھی معاف کر میں میں نے نہیں دکھایا آپ کو اف میں تو سوچا تھا کہ آ رہا ہے ویب سائٹ نہیں آ رہا ہے بہت معذرت چاہتا ہوں میں بھول گیا اس کو آپ کو دکھاتا اور کیا ان لوگوں نے کبھی نہیں سوچا ان کے رفیق پر جنوب کا کوئی اثر نہیں وہ تو ایک خبردار ہے جو برا انجام سامنے آنے سے پہلے صاف صاف متنبہ کر رہا ہے

یقول اللہ صاحب وہ اپنے صاحب سے کہہ رہا تھا یعنی اپنے صحبت، ہم صحبت سے کہہ رہا تھا ہم صحبت ہونا جو قرآن کہہ رہا ہے نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ ہم صحبت ہیں ابو بکر ان کے علاوہ اور بھی بہت سارے ہم صحبت ہیں ہم اس کو نہیں اس کو کوئی انکار نہیں کرتے لیکن ہم صحبت جو ہے یہ کوئی تعریف کی بات نہیں ہے اس میں کوئی مدھ و صنا نہیں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وََیہ وسلم ہم صحبت ہیں مشرقین کے اگر دو آدمی ساتھ ہوں نا دو آدمی ساتھ ہوں ایک مومن ہے ایک کافر ہے یہ ایک صحبت ہیں مومن کافر کا ہم صحبت ہے کافر مومن کا صحبت ہے اگر دو مومن ساتھ ہیں دو مومن آدمی ساتھ ہیں تو وہ ہم صحبت ہیں ایک مسلمان ہے ایک کافر ہے ایک مومن ہے دوسرا مومن ہے ایک نبی ہے مثلا ایک ایک مومن ہے یہ سب ہم صحبت ہے پران مجید میں اس کے اس کے بہت سارے نمونے ہیں میں ایک اور نمونہ آپ کو دکھاؤں بھائی ایک اور نمونہ آپ کو دکھاؤں دکھاؤں بھلی. قرآن مجید میں یہ آیت دیکھیے سورہ کاف میں سورہ کاف میں قال له صاحبه وهو يحاوره دو ساتھی تھے دو ساتھی تھے ایک کہہ رہا ایک کافر تھا ایک مسلمان ہے وہ کافر جو کہہ رہا کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں میرے پاس اتنا ہے اور میرے پاس بڑے وہ لیکن وہ تھا کافر تو جو مومن تھا اس نے کہا قال له صاحبه مومن ساتھی نے اپنے کافر ساتھی سے کہا اپنے کافر, کافر اپنے صحبت سے کہا وہ وہ یہ حاور ہو اس سے بات کرتا ہوئے کہا اکفر طب من تراب ثم من نطفه ثم کا رجلا کیا تم اس بات تم کافر ہو گئے ہو اس, ال... اس رب کی کہ جس نے تجھے مٹی سے بنایا جس نے تجھے پھر نطفہ بنایا اور پھر تجھے اس نے کیا بنایا ثوا کا رجلا پھر تجھے اس نے انسان بنایا اچھا اس کو یہ کون سا ہے یہ سورہ مبارک کحف آیہ نمبر سنتیس ہے سورہ کحف آیہ نمبر سنتیس کے ترجمے آپ کو دکھاتے ہیں یہ دیکھیے سنتیس یہ اس کا ترجمہ دیکھیے صاحب ٹھیک ہے نا اس کے ساتھی نے اس سے باتیں کرتے ہوئے کہا کہ کیا تو اس معبود سے کفر کرتا ہے جس نے تجھے مٹی سے پیدا کیا پھر نطفے سے پھر تجھے پورا آدمی بنایا یہ گری صاحب کی تاہر القادری صاحب کا کیا ترجمہ ہے اس کے ساتھی نے اس سے کہا کہ اور وہ اس سے تبادلہ خیال کر رہا تھا کیا تو تو نے اس رب کا انکار کیا جس نے تجھے اولاً مٹی سے پیدا کیا پھر ایک تولیدی خطرہ سے پھر تجھے جسمانی طور پر پورا مرد بنایا گیا اچھا ابوالعلیٰ مودودی اس کے ہمسائے نے گفتگو کرتے ہوئے کہا اس سے کہا صاحب کو اس نے ہمسایہ کے طور پر ترجمہ کیا کیا تو کفر کرتا ہے اس ذات سے جس نے تجھے مٹی سے اور پھر نطفے سے پیدا کیا اور تجھے ایک پورا آدمی بنا کے کھڑا کر دیا اچھا احمد رضا خان بریلوی اس کے ساتھی نے اس سے الٹ پھیر پھیر کرتے ہوئے جواب دے دیا کہ کیا تو اس کے ساتھ کفر کرتا ہے جس نے تجھے مٹی سے بنایا پھر نطفے سے پھر تجھے ٹھیک مرد کیا اچھا کہنے کا مقصد یہ ہے عزیز کہ اس کے علاوہ بہت سارے آیات ہیں قرآن مجید میں میں آپ کا وقت نہیں لیتا کہ لفظ صاحب یہاں پہ واضح ہے کہ ایک شخص مومن ہے دوسرا کافر ہے مومن کافر کا صاحب ہے یعنی ہم صحبت ہے اسے گفتگو کر رہا ہے اس کا اس کے ایک ساتھ ہیں گفتگو کر رہا ہے تو آئے غار میں جو آئے جو صاحب صحبت کا ذکر ہے اس کا کوئی شیم منکر نہیں ہے کہ ہم کہہ دیں کہ بھائی آہ غار میں ابو بکر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم صحبت ہے نہیں ہے البتہ بعض یہ ہیں وہ کہتے ہیں کہ ابو بکر غار میں نہیں تھے کوئی اور شخص تھے لیکن میں اس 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 بات کو نہیں مانتا غار میں ابو بکر ہی تھے اور ہم ہم انکار نہیں کرتے کہ قرآن نے اس کو صاحب کہا ہے لیکن صاحب ایک ایسا لفظ ہے ہم صحبت دو مومن ساتھ ہوں ہم صحبت ہیں دو کافر بھی ساتھ ہوں ایک دوسرے کے ہم صحبت ہیں ایک مومن ہو ایک کافر ہو یہ بھی آپس میں ہم صحبت ہیں دو ایک نبی ہے ایک اچھا آدمی اس کے ساتھ ہو یہ ہم صحبت ہیں ایک نبی ہے ایک مشرق ہے یہ پھر بھی ہم صحبت ہیں ہم صحبت ہونا صاحب ہونا یہ اس میں کوئی مد ہو سنا نہیں ہے اس میں صرف یہ ہے کہ ایک جگہ پہ وہ ساتھ تھے ٹھیک ہے نا میرے بھائی علی الحسن بھائی جی جی سر میں سن رہا ہوں آپ کے بات اچھا اگلا سوال ہے جی کہ مولانا مفتی محمد اسحاق صاحب کی ایک ویڈیو کلپ میری نظر سے گزرا جس میں ان سے سوال ہوا علم الرجال اور مصطلح العدیث جو ہوتا ہے یہ اپنا جو عادیث کی تدبی وغیرہ سے ریلیٹڈ علم ہوتا ہے اس کے متعلق غالباً وہ سوال تھا شیعہ سنی کے حوالے سے تو اسحاق صاحب نے فرمایا وہ کہنے لگے جی بات یہ ہے کہ جو مفہوم میں بتا رہا ہوں آپ ویڈیو کلپ دیکھ لیجئے گا یوٹیوب پہ اویلیبل ہے کہ جو ہمارے جو شیعہ بھائی ہیں یہ جو سمرتے ہیں نا چیز یہ اپنے عوام کو بتاتے ہیں یہ بالکل گمراہ کن بات بتاتے ہیں وہ کہنے لگے جی یہ بیسیکلی مجبوری کے تحت آل سنت نے بھی یہ علوم وضع کیے ہوئے ہیں اور آل تشیعوں نے بھی وضع کیا مجبوری میں انہوں نے کہا اگر آل تشیعوں کے پاس ایسا کوئی علم حدیث ہوتا کہ اس میں سو فیصد یقینی معاملات ہوتے ہیں ان سارے علوم کی ضرورت ہی نہیں اور وہ کہتے سنی تو مانتے ہیں کہ ان کی ساری یہ چیزیں جو ہیں اس کی تحقیق کے بعد وہ پھر بھی یقین پر نہیں پہنچتے تو انہوں نے کہا کہ جو شیعہ حضرات یہ کہتے ہیں نا کہ ہمارے آئمہ علی بیت کرام علیہ السلام کیونکہ معصوم تھے اس لیے ہم نے دین لیا بھی انہی سے اور جناب وہ بالکل سو فیصد متفقہ اس میں کوئی اختلاف ہے ہی نہیں تو وہ کہنے لگے کہ اس کی مثال یہ ہے کہ جو تہذیب الاقام ہے اور الاستبصار ہے ان کتب کا انہوں نے کہا پہلے تو لوگوں کو اردو ترجمہ نہیں پتا اگر ان کا اردو ترجمہ ناموں کا ہی کر دینا تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ ان کو لکھنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ ال الت کرام علیہم السلام کے فتبہ جات بالکل ٹوٹل متضاد کنٹراڈکٹری اپوزٹ ہیں ایک دوسرے سے بعض اوقات اپنے فتاوہ بھی ایک دوسرے سے متضاد ہیں اسی لئے وہ کہتے ہیں ان کو تطبیق دینے کے لیے معاملہ سلجانے کے لیے لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہ لوگ پریشانی سے بچیں اسی وجہ سے یہ آئیمہ نے یہ کتب لکھیں تحزیب الاقام اور الاسطبصار اس کا آپ کا انڈی جواب دے دیں یہ کلپ میں نے ان کا دیکھا تھا اور اس کے متعلق میں نے ایک یا دو سپیچز دیئے تھے اب میں آپ سے میں اپنے باتوں کو نہیں دہراتا میں برائے کرم آپ یہ میرا سپیچ ہے میرا اسپیچ ہے آپ میرے ویب سائٹ پہ ہے یہ 3 تھری ویک سے کو یہ تین ہفتے پہلے میں نے اسی موضوع پر دو ڈھائی گھنٹے کی بات کی ہے یہ ہے اور اس کے بعد جو ہے اسی اسی اسپیچ میں مولوی صاحب صاحب کے جو ساتھی ہیں یا شاگرد ہیں سفیر الحسین ان کا بھی ان سے بھی بات ہوئی تھی وہاں پہ آپ دیکھیں اختلاف الحدیث کے موضوع پر مشہور عالم اسحاق مدنی صاحب کے غلط بیانی اور اوہام کا اضالہ یہاں پر انہوں نے جو بات کی ہے میں نے اس کے متعلق بہت, بہت تفصیل سے بات کی ہے کہ اختلاف الحدیث جو ہے وہ اس کی وجہ کیا ہے اور کیوں ہے اور جیسے ہمارے ہاں احادیث میں اختلاف ہے مخالفین کے ہاں بھی احادیث میں اختلاف ہیں ان کے علماء نے بھی اختلاف الحدیث پہ بہت ساری کتابیں لکھی ہیں اور انہوں نے خود کہا ہے کہ احادیث میں بڑا اختلاف ہے تو وہ میں نے بہت بہت مفصل جواب دی ہے تو آپ کائنڈلی آپ اس سپیچ کو دیکھ لیں اور اور دو جو دوسرے لوگ جن کے ذہن میں یہ سوال ہے پلیز اس کو کیا اس میں بہت سارا مواد آپ کو مل جائے گا جی اچھا سر اگلا سوال یہ ہے کہ آل تشیعہ کے دعویٰ ہے کہ ان کا تمام دین مستند طریقہ سے بیت کرام علیہ السلام کے ذریعے ان تک منتقل ہوا ہے اور آج تک محفوظ ہے احادیث کی بات کر رہا ہوں اور آل سنت پر آل تشیعہ اعتراض یہ کرتے ہیں کیونکہ آپ نے علی بیت کرام علیہ السلام سے دین نہیں لیا اس لیے ہمارے نزدیک آپ کا علم عدیث ہی ناکس ہے علی تشیعہ کے نزدیک آپ کا خاص طور پر یہ موقع ہے, ہے. اب یہ سوال پیش کیا گیا ہے کہ جو علی اور یہ غالباً مفتی ساکھ صاحب نے اپنی ویڈیو میں بھی کہا کہ جو علی تشیعہ کے جو مرکزی راویاں کتب عدیث میں ان پر آئیم علی بیت کرام علیہ السلام سے بسنت صحیح لانتیں بیجنا ثابت ہے <تصفح> ان کے بارے میں شدید ترین جرائم علیہ بیت کرام علیہ السلام نے خود کی ہوئی ہے تو وہ کہتے ہیں جی کہ اب اس کو شیعہ کہہ دیں گے تقیہ میں کی تھی اب وہ کہتے ہیں جی کہ اس کا فیصلہ کیسے کیا جائے کہ یہ لوگ جو علی بیت کرام علیہ السلام سے منسوب کر رہے ہیں یہ اپنی طرف سے دین اہل تشیہ کو دے رہے ہیں یا واقعی اہل بیت کرام علیہ السلام کے ائمہ کرام کا اقامات ہے اور وہ ان کے آقامات تو سر آنکھوں پر ہے لیکن ان راویوں پر جن پر آئم خود لانت کر رہے ہیں تو ان کو ان کی پیش کردہ روایات کو ماننے پہ سنیوں کو کیوں مجبور کیا جائے دیکھیں شیعوں کے متعلق اپنے احادیث کے متعلق موقف کیا ہے کہ ہمارے وہ احادیث جو ہیں یہ صحیح ہیں یا نہیں ہیں موجودہ دور کے شیعہ جو ہے نا یہ اس کا یہ عقیدہ نہیں ہے اکثر جو علماء ہیں کہ ہمارے احادیث صحیح ہیں ہمارے موجودہ دور کے علماء اکثریت یہ ہے کہ ہمارے نوے پچانوے فیصد احادیث بات ضعیف ہیں یا غلط ہیں یا ان پہ کوئی اعتبار نہیں ہے بہت افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے موجودہ دور کے اکثر علماء نہ وہ حدیث پڑھتے ہیں نہ حدیث سے ان کو کوئی کام ہے اور نہ وہ حدیث کی تحقیق کرتے ہیں ان کا کام یہی ہے کہ احادیث کی تضعیف کریں اور احادیث کی مخالفت کریں اور کتب احادیث, احادیث پر اور محدثین پر تون کریں حقیقت یہ ہے اور یہ ایشیا مذہب کا بہت بڑا علمیہ ہے کہ اہل علیہم الصلاۃ وسلم کا جو پاک طاہر ورثہ ہمیں ملا ہے ان کا جو ہے لیگیسی اور ہیریٹیج ہمیں ملا ہے احادیث کی شکل میں اس کا سب سے بڑا دشمن خود شاہ علماء بنے ہوئے ہیں اور شی مراجع بنے ہوئے ہیں اور یہی وہ لوگ ہیں جو اب احادی کتب احادیث کی توہین کریں کتب احادیث کی وہ تضعیف کریں اور ان پہ تون ظاہر کریں بجائے یہ کہ اس ان کتب کا وہ مطالعہ کریں تدریس کریں تحقیق کریں اور اگر مطالعہ کریں تحقیق کریں تدریس کریں تو ان کو پتہ چل جائے گا کہ ان کے سب تو ان واطل ہیں تو بہرحال شیوں میں جو ہے نا شیوں میں طرح آ... آ... نہیں ہے کہ سب شیعہ اپنے احادیث کو صحیح سمجھتے ہیں شیعہ محدثین جو نہایت ہی کم لوگ ہیں قلیل لوگ ہیں وہ اپنے احادیث کو صحیح سمجھتے ہیں جن کا کام یہی ہے کہ وہ احادیث پڑھیں احادیث سکھائیں احادیث کی تحقیق کریں تو ان کے پاس بے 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 مثال بے اندازہ دلائل ہیں کہ کیوں شیعہ احادیث صحیح ہیں لیکن بقیہ جو اغلب 99 فیصد علماء ہیں اس طرح نہیں ہیں اچھا اس آج اب آتے ہیں اس بات کی طرف کہ ایمہ علیہ و سلاۃ نے بعض روات کو لانت کیا ہے ٹھیک ہے یہ حقیقت ہے جو ہمارے بہت بڑے راوی ہیں وہ زیادہ نہیں ہیں کچھ ایسے بڑے راوی ہیں عظیم شخصیات ہیں ان کو ایمہ علیہ السلام نے لانت کی ہے اور پھر خود امہ علیہ صلاحت وسلام کے نصوص ہیں کہ ہم آپ کی جان بچانے کے لیے لعنت کرتے ہیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے وہ اس زمانے میں رہتے تھے کہ احمد ابن بن نسائی آپ جانتے ہیں آہ کہ یہ اتنے بڑے عالم ہیں اپنے زمانے کے اس کو اس ان پیچھے اس کو شہید کیا گیا آپ کو پتہ ہے نا ان کو مار دیا گیا علیہ حسن بھائی جی جی نسائی کو نسائی کو قتل کیا لوگوں نے کس وہ شیعہ تو نہیں تھا وہ اپنے زمانے کا سب سے بڑا محدث تھا اس جیسا محدث کم تھا یعنی پورے مصر میں اس جیسا محدث نہیں تھا اور پھر وہ بہت بڑا حافظ سکہ اہل عبادت اس سے صرف یہ ڈیمانڈ کیا گیا کہ آپ جو ہے معاویہ کی شان میں حدیث سنائے اس نے کہا معاویہ کی شان میں میرے پاس حدیث نہیں ہے تو اس کو اتنا مارا مثلاً ایک دفعہ کسی عالم کے آپ یہ مسجد سے نکال بھی دیں اس کی بڑی بے عزتی ہے ٹھیک ہے نا آپ کسی مولوی کو مسجد سے نکال دیں اس کی بے عزتی نہیں ہے علی الاحسن صاحب جی بالکل بےزی ہے بہت بے سے اس کو مارنا اب اس کو مار دیں اس کی تو باری نہیں ہے کو بھائی وہ مارنے سے بدتر ہے کہ اس کو مسجد سے نکال دیں ان لوگوں نے اس کو اتنا مارا اس کو زخمی کر دیا اسی اسی زخموں سے وہ مر گیا وہ جب وہ اپنے بڑے عالم کے ساتھ یہ کر سکتے ہیں اس زمانے میں اور حکومتیں بھی ایسی حکومتیں کہ نہایت ہی اس ما ان معاملوں پہ حساس تو ان وقتوں میں شیعہ شیعہ جو آپ کی خدمت پہ عرض کریں جو بڑے راوی تھے جن کی وساقت جن کی عظمت ہمارے نزدیک ثابت ہیں یعنی ایسے رواعات ہیں جن کے ہزاروں کے ہزار احادیث ہیں ایم آئی تاہرین علیہ السلام نے ان کی تعریف کی ہے اعمّی ای تاہرین علیہ السلات و السلام نے ان کی مجد کی ہے اور شیعہ جو محدثین تھے مختلف ادوار میں ان کے قریب الاحد تھے بعد میں تھے انہوں نے ان کی توثیق کی ہے ان کی روایات نقل کی ہے ان کی مجد کی ہے ان کی سنا کی ہے ان کی تعریف کی ہے ان کی ان کی صحیح عقیدہ ہونے کی اور ان کی سقہ ہونے کی بار بار تاکید کی ہے تو ایسے لوگوں کے متعلق اگر ایک دو حدیث آ جاتا ہے کہ اس میں لعنت ہے ان کی لعنت ہے ان کی پھر اور پھر ام علیہ السلام سے خود روایت آ جاتا ہے کہ ہم نے ان کو اس لیے لعنت کی ہے کہ ان کی جان بچ جائے بھلے ان کی جان بچ جائے تو وہ تو پتہ چل جاتا ہے پھر اس میں تو شک نہیں رہتا نا اگر کوئی ایسا شخص ہو کوئی ایسا شخص ہو جس کی حدیث کم ہے مثلا احادیث نہیں ہے محدثین نے اس کے احادیث نقل نہیں کیے احادیث نقل کیے ہیں تو کسی نے اس کی توثیق نہیں کیا ٹھیک ہے نا اگر اس کے متعلق کوئی ایسی حدیث آ جائے کہ کیا امام علیہ السلام کہہ دے کہ یہ ملعون ہے یہ جو ہے صحیح آدمی نہیں ہے پھر تو صحیح ہے پھر تو انسان شک کر سکتا ہے کہ بھائی یہ اس کو چھوڑ دیں گے لیکن ایسے شخصیات کے نزدیک نزدیک جو بڑے محدث تھے وہ بہت بڑے شخصیات تھے تو ان کو ان کے متعلق جب ایسے احادیث آ جاتے ہیں مثلا میں آپ کو یہ دکھاؤں مثلا زرارہ ہیں یہ اختیار معرفت الرجال ہیں رجال کشی ہے چاپ مؤسس النشل اسلامی یہاں پر کچھ احادیث ہیں جس میں زرارہ کو لعن کیا, کیا ہے امام علیہ السلام نے ملاحظہ فرمائیے یہاں پر صفحہ نمبر ایک سو چونتیس حدیث نمبر ستائیس یہاں <سؤال> پر امام علیہ السلام نے فرمائے اللہ اللہ زرارہ حضر اللہ زرارہ پہ ذرا زرارہ پہ عانہ ٹھیک ہے نا پھر اس کے بعد صفحہ نمبر ایک سو ستائیس میں یہ حدیث ہے حدیث نمبر چودہ اچھا روایت کرتے ہیں یہاں پر کہ امام صادق علیہ السلام نے عبداللہ ابن زرارہ زرارہ کے بیٹے سے یہ کہا کہ اپنے والد کو میری طرف سے سلام کہہ دے اور ان سے کہہ دے انما ان انما وہ ای دفاع منی کہ میں آپ کا عیب بیان کرتا ہوں آپ کو لانت کرتا ہوں اس آپ کی جان بچانے کے لیے آپ کی اپنی بلائی کے لیے کام کرتا ہوں کیونکہ فعنا سولادو یو سار اون علا کُلِ منقرب نہ ہوا کیونکہ جس شخص کی ہم تعریف کریں اور اس کو اپنا مقرب بنائیں تو جو عام مسلمان ہیں جو متعصب لوگ ہیں اور جو ہمارے دشمن ہیں وہ اس شخص کو جان سے مارتے ہیں وہ شخص کو جان سے مارتے ہیں اور اس کو اذیت کرتے ہیں اور ہم جس اور وہ صرف اسی وجہ سے کہ شیوں کے امام نے اس شخص کی تعریف کیا یہ شیئوں میں ایک بڑا شخصیت ہے اس کو مار دو ٹھیک ہے نا اس کو جان سے مار دو ہمارے دشمن اور عام جو کٹر جو ناسوی ٹائپ کے مسلمان ہیں وہ اس طرح کرتے ہیں اور ہم جس شخص کی برائی بیان کرتے ہیں تو یہ ان کو اس کو چھوڑ دیتے ہیں ہمارے مخالفین اس کو چھوڑ دے دیں تو اس لیے ہمیں یہ کرنا پڑتا ہے یہ خود منسوس ہے ٹھیک ہے در اس کے علاوہ یہ یہ تو ثابت ہے یہ ثابت ہے اب آپ, اپ اپنے آپ کے اپنے ہاں دیکھیے آپ کے اپنے ہاتھ دیکھیے کہ بہت سارے آپ کے جو آ جو روات ہیں ان کے جو عقائد ہیں میں اگر آپ کو دکھاؤں بلے آپ کے جو روات ہیں وہ ان میں سے بہت سارے ہیں جو خارجی ہیں مثلا خارجی کے متعلق حدیث ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہ وہ آ کیا ہیں وہ آ خلاب اہل ہیں جہنم کے کتے ہیں وہ دین سے خارج ہوتے ہیں جس طرح تیر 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 جو ہے وہ کمان سے نکل آ جاتی نکل جاتی ہے تیر کمان سے نکل جاتی ہے آ, اور وہ آپ لوگ ان کی حدیث لیتے ہو ان کے احادیث لیتے ہو ہمارے پاس اگر کسی کی مذمت ہے امام علیہ السلاۃ والسلام کی جانب سے تو اس کے ساتھ یہ بھی قاعدہ ہے اور پھر ایسے لو, وہ ایسے لوگ ہیں جن کو ہم جانتے ہیں جن کے احادیث بہت زیادہ ہیں محدثین سب کے ان کی عزت کرتے ہیں وہ ایسے لوگ نہیں ہیں کہ مجھول آدمی ہے ایک مجھول آدمی ہے اس کی لانت کی گئی ہے نا ایک ایسا شخص ہے ہم اس کو جانتے ہیں کہ یہ بہت مقرب سقہ انسان ہے اس کے حدیث بہت زیادہ ہیں سب اصحاب اعمال علیہ السلام اس کی عزت کرتے تھے اور اسی کے متعلق لانت صادر ہے اسی کے متعلق لانت صادر اس کے بعد یہ توجیہ بھی ہے امام علیہ السلام کی جانب سے کہ ان کی جان بچانے کے لیے ہم ل... نے ان... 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 ان کی لانت کیا پھر وہ تو وجہ پتہ چل جاتا ہے اچھا میں آپ کے کچھ آپ کے اپنے کچھ آ... آپ کے کتب سے ایک بات دکھاؤں آپ کو يا كتاب الرواة الثقات المتكلم فيهم بما لا يوجب ردهم تأليف الذهبي ذهبي صاحب كي كتابها جن جن کے جن کے متعلق لوگوں نے جرح کی ہے لیکن اس ان کی روایت اس ان کی جرح کی وجہ سے رد نہیں ہوتی یہاں پر اس کے مقدمے میں صفحہ نمبر تیئیس میں وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے کتاب میزان الاعتدال میں بہت سارے راویوں کو جو سقہ ہیں جو رجال بخاری میں سے ہیں رجال مسلم میں ہیں اور بخاری اور مسلم کے نزدیک وہ کیا ہیں وہ حجت ہیں اور ان کو میں نے ان ذکر کیا تھا اور ان میں سے بہت سارے ایسے ہیں جو دوسرے کتب میں ان کی جرح کی گئی ہے ان کی جرح کی گئی ہے اچھا وما عورت انفی بل ہندی بل اورف ذالق اور میں نے میزان الاعتدال میں ان لوگوں کی جرح اس لیے ذکر کیا ہے کہ لوگوں کو پتہ چل جائے لیکن میرا اپنا عقیدہ نہیں ہے کہ یہ واقع مجروح ہے ان پہ جرح وارد ہے ومازال يمر بالرجل الرجل الثبت وفيه مقال من لا يعبأ به بہت سارے ایسے کہتے ہیں میرے پاس ایسے روات متعلق جرح موجود ہے لیکن ان جرح ام نہیں لو فتحنا لو فتحنا هذا الباب على نفوسنا لدخل فيه عدة من الصحابة والتابعين والأئمة اگر ہم یہ بات کھول دیں کہ جرح کی فلاني راوي کی جرح ہے فلانی راوی کی جرح ہے فلانے نے فلانے کی جرح تو اس میں بہت سارے صحابہ داخل ہو جائیں گے تابعین اور علم حدیث کے امام داخل ہو جائیں گے. فبعض الصحابة كفر بعضهم بتعويل ما صحابہ نے ایک دوسرے کی تکفیر کیا تاویل کی وجہ سے باز باز ان کی دلائل انہوں نے تکفیر کیا. والله يرضي عن الكل ويغفر لهم الله سب کو بخشتا ہے مغفرت فما بمعصومين وما اختلافهم ومحاربتهم بالتي تھلی نہم آئندن اور ان کی جو آپس میں اختلافات ہیں وہ ان ضعف کا سبب نہیں ٹھیک ہے نا یہ یہ کیا کہتے ہیں کہتے ہیں کہ اگر ہم یہ دروازہ کھولتے ہیں تو بہت سارے صحابہ جرح جو وارد ہوئی ہے ہر جرح کو اگر ہم سنیں ہر جرح پر ہم اعتماد کریں تو بہت سارے علم حدیث کے جو ائمہ ہیں تابعین ہیں اس میں داخل ہو جاتے ہیں بھلے آپ اللہ آپ کا بلا کرے اچھا اور مزید صاحب. اچھا سر اگلا سوال یہ ہے کہ ایک سوال مفتی ساگ صاحب نے یہ اٹھایا ایک کلپ میں کہ اللہ تشید حضرات یہ دعویٰ پیش کرتے ہیں کہ جو بھی دلائل دیتے ہیں جو بھی دلل دیتے ہیں اللہ تشیدی جی قریشی ہوں ہاشمی ہوں اولاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں سے ہوں میں اہل بیت ہوں تو انہی سے ہم دین لیں گے وہ عالم بھی ہوں وہ شجاع بھی ہوں تمام صفات ان میں زیادہ ہوں اور اہل سنت کا یہ ظلم ہے اہل تشیع و اثنا شریعہ کے بقول کہ انہوں نے ان ہستیوں کو چھوڑا ہے جو کہ اہل سنت تو کہتے ہیں ہم نے نہیں چھوڑا لیکن اہل اثنا شریعہ کا یہ موقف ہے تو اسحاق صاحب نے اس قسم کی بات کی وہ کہتے ہیں جی کہ مجھے یہ بتائیں اہل تشیع و اثنا شریعہ سے پوچھ کے کہ جو وہ افراد ہیں جو انہی آئمہ بیت کرام علیہ السلام کے سگے بھائی ہیں یا ستیلے بھائی ہیں لیکن والد کی طرف سے تو ظاہر ہے وہ بھی امام زادے ہیں امام ہے بلکہ ان کے پورے فالورز ہیں جو کہ آج تک باقاعدہ ایک سلسلہ جیسے اسنا اشریوں کا چل رہا ہے ان کا آج تک پراپر سسرے چل رہے ہیں اسماعیلیہ بھی ہوگی زیدیہ بھی ہوگے اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ثابت ہے کہ اسنا اشریوں کے مقابلے میں جو ان کے احمت اکرام علیہ السلام ہیں ان کے مقابلے میں زیدیوں نے اور اسماعیلیوں نے سلطنتیں بھی قائم کی ہیں دین بھی نافذ کیا اپنے جو ان کے نزدیک صحیح دین ہے اور اس کے علاوہ وہ بھی عالم ہونے کا دعویٰ بھی رکھتے ہیں اور سب سے زیادہ بہادر ہونے کا دعویٰ بھی رکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی کہ کس کے تحت شریح پھر ان کی امامت کو اور خلافت کو تسلیم نہیں کرتے کیا ان کے پاس دلیل ہے کہ یہ جو افراد تھے جو کہ فاطمی بھی تھے آشمی بھی تھے قریشی بھی تھے دلیر بھی تھے عالم بھی تھے فاضل بھی تھے اماموں کے گھروں میں پرورش پانے والے بھی تھے اور ان کو آج کے اسنا شریوں سے کہیں زیادہ علم تھا کہ امامت منسوس من اللہ ہے تو کیا ہم امام ہیں یا کوئی ہمارا دوسرا بھائی ہے تو ان کو کیوں امام نہیں مانتے اس کا کیا جواب ہے ان کے پاس؟ دیکھیں ان کا مقدمہ یہ غلط ہے نا کہ یہ کہتے ہیں کہ اہل بیت علیہ السلام سے جو عالم ہے جو شجا ہے جو دلیر ہے اس کو امام ہونا چاہیے ہمارا یہ عقیدہ نہیں ہے ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اہل بیت علیہ السلام میں سے جو معصوم ہے جس کو اللہ نے عصمت دیا ہے اور جو علم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وارث ہے اور یہ دو جو صفات ہیں یہ جو صفت ہے ایک عصمت اور ایک اللہ تعالیٰ کی جانب سے جو کوئی شخص معصوم ہو اور جو سب علوم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو امت کو کسی چیز کا بھی احتیاج ہو اس کے پاس اس کا علم ہو یہ یہ صرف نس کے ذریعے سے ثابت ہو جاتا ہے علم تو ثابت ہو جاتا ہے بہرحال علم ثابت ہو جاتا ہے نس کے علاوہ بھی ثابت ہو جاتا ہے مثلاً ایک ایسا شخص ہے اس سے کوئی بھی سوال کریں وہ جواب دے دیتا ہے صحیح جواب دے دیتا ہے اس سے اگر پوچھیں میں نے کل رات کو کیا کھانا کھایا تھا وہ آپ کو بتا دے گا علم تو ثابت ہو جاتا ہے لیکن عصمت ایک ایسی چیز ہے کہ پوشیدہ ہے کہ ایک شخص غلطی نہیں کرتا بہت سارے لوگ ہیں ہم نے ان کو نہیں دیکھا کہ انہوں نے کوئی غلطی کی ہو نماز پڑھتے ہیں روزے رکھتے ہیں گناہ ہم نے نہیں کرتے ہوئے دیکھا لیکن وہ معصوم ہے یا نہیں ہے یہ ہمیں نہیں پتہ چلتا یہ ایک پوشیدہ امر ہے کہ وہ کبھی غلطی نہیں کر سکتا یہ تو صرف نس سے پتہ چل جاتا ہے ہمارا اعتقاد یہ ہے کہ امامت صرف نس کے ذریعے ہوتا ہے نس کے ذریعے ہوتا ہے اور امام بس جیسے جیسے نبوت نبوت صرف اللہ کے نصب سے ہوتا ہے اللہ کسی کو نبی بنائے تو وہ نبی ہوتا ہے نا وہ چاہے حکومت ملے یا نہ ملے چاہے ریاست ملے نہ ملے چاہے اس کے ساتھی اس کے پیروکار کم ہوں یا زیادہ ہوں اس سے تو اس کو فرق نہیں پڑتا بہت سارے انبیات ہیں ان کے امتی بہت کم تھے ماننے والے بہت کم تھے حکومتیں بھی کم ملی انبیاء علیہ السلام کو ان کی نبوت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا تو ہم جو بارہ امام کو مانتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس نصوص بہت زیادہ ہیں بے حد حاصر نصوص ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احادی قدسیہ ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد آپ کے بارہ امام ہیں یہ ہیں ان کا نام یہ ہے ان کا نصب یہ ہے تو اس کے علاوہ دوسروں کو نہیں مانتے اب جو اہل بیت علیہم السلام کے بہت سارے بھتیجے تھے بھائی تھے اولاد تھے انہوں نے امامت کے دعوے کیے تھے جی ہاں کیے تھے بہت سارے کیے تھے انہوں نے غلط دعوے کیے تھے دعوے کر کے وہ کافر ہو گئے تھے یہ جی اس میں کوئی شک نہیں ہے جیسے حضرت نوح علیہ السلام ہیں ان کا بیٹا جو ہے وہ جانتا تھا کہ نوح علیہ السلام کیا ہے اللہ پیغمبر ہے اللہ کی جانب اس نے سب معجزات دیکھے اپنے والد کے سب لوگوں سے زیادہ اس کو جات آتا تھا کہ ان کے والد کتنے نیک آدمی ہیں کتنے سچے آدمی ہیں وہ اور اللہ واقعہ وہ اللہ کے نبی ہیں معجزات دیکھے تو لیکن وہ نہیں مانتا کافر ہو جاتا ہے حالان اس وقت کے عذاب بھی آیا نوح علیہ السلام نے کہا کہ آ جا میرے پاس اس نے کہا میں پہاڑی پہ جاتا ہوں جب عذاب وعدہ بھی پورا ہوا عذاب بھی دیکھا پھر بھی کہتا ہے میں پہاڑی پہ جاتا ہوں پھر بھی نے اس نے ایمان نہیں لایا تو یہ کوئی ہم اہل بیت علیہ السلاۃ والسلام میں جو بارہ امام ہیں جو چودہ معصوم ہیں ان کو معصوم مانتے ہیں باقی جو افراد ہیں ان سے غلطیاں ہو سکتی ہیں وہ کافر بھی بن سکتے ہیں آج بھی بہت سارے سادات ہیں سید ہیں جو ملحد بن آپ کو نہیں پتا سید ہیں جو نماز نہیں پڑھتا ہے کہ نہیں علی علیہ صاحب جی بالکل بے نمازی بہت ہیں سید ہیں نماز نہیں پڑھتا یا سیدانی ہے ج... وہ مثلاً حجاب نہیں رکھتی یا کوئی سید ہے مثلاً وہ ملحد ہو گیا ہے سید ہے جو کرسچن ہو گیا بھائی بہت سارے ہم جانتے ہیں سید ہے سید خاندان کا ہے اس دین ہی اپنا چینج کر دیا اس نے نہ نہ کسی نسرانی عورت سے شادی ہو گئی اس سے محبت کی بات میں اسی محبت میں اس نے دین بھی اپنا چینج کیا عیسائی بن گیا ایسے بھی ہوتا ہے یا مثلاً کوئی سید آ جاتا ہے کسی عیسائی عورت سے شادی کرتا ہے وہ خود مر جاتا ہے اس کا بچہ جو ہے وہ سید ہے وہ بڑا ہو جاتا ہے وہ سید ہے لیکن وہ عیسائی بن جاتا ہے ماں کی وجہ سے بہت ایسے ہوتا ہے تو یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ اگر کوئی امیر المومنین علیہ السلام کے نسل سے ہے تو اس کا ہر کام صحیح ہے بہت سارے سادات ہیں جو نیک ہیں متقی ہیں ان کا احترام ہمارے سر پر سرانکوم پر اس کا کوئی منکر نہیں ہے لیکن یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص واقعاً وہ سلب امیر المومنین علیہ السلام سے ہے کسی امام کا بتیجا ہے کسی امام کا پوتا ہے تو وہ, وہ, وہ منحرف نہیں ہو سکتا امامت بہت سارے تھے امامت کے اتحادی امامت کے بعد ان کو پتہ تھا کہ وہ امام نہیں تھے ان کو لیکن وہ دنیا کے لالچ میں وہ دیکھتے تھے کہ بنی عباس جو تھے بنی عباس کے پاس کوئی حکمت نہیں تھی بنی عباس بہت ذلیل تھے بیچارے ہر جگہ پہ مارے جاتے تھے بنی عباس انہوں نے محنت کیا ان, انہوں نے لشکر جمع کیا بنی عمیہ سے لڑے ان کی بہت بڑی خلافت شاندار خلافت بنی ہے تو وہ یہ سوچتے تھے کہ بنی عباس اگر کر سکتے ہیں تو ہم ان سے تو ہم تو زیادہ اقدار ہیں وہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے ہیں اور عباس کا کو کوئی کارنامہ بھی نہیں اسلام میں اس نے کوئی خدمت بھی نہیں کیا کوئی جہاد بھی نہیں کیا جو ہمارے دادا ہیں امیر المومنین علیہ السلام انہوں نے تو بڑے خدمت کی ہیں سب مسلمان ان کو تو مانتے ہیں تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم کریں تو اس طرح تو بہت سارے تھے ان کو دل کہ حکومت بنانے کی خواہش ہوتی وہ جہاد کرنے کی خواہش ہوتی کہ بنی عباس کے ساتھ ہم خروج کریں اپنی حکومت بنائیں اسی چکر میں وہ امامت کا ادعا بھی کرتے لیکن وہ اس سے ہمارے دلائل پہ کوئی اثر نہیں پڑتا دلائل پہ کوئی کوئی شخص یہ مثلا کوئی پیغمبر کا کوئی کوئی چچا سک سک کا چچا ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ابوالحب تب ابو لہب متب کوئی انکار تو نہیں کر ابو لہب نستجیر رب نستجیر نسج حرامی تو نہیں تھا وہ وہ چچا ہی تو تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لیکن قرآن مجید نے کہا کہ تب بتی ابو لہب ہوتا ابو لہب جو ہے وہ کافر بن گیا ایمان نہیں لایا وہ رشتہ داری کی وجہ سے کچھ نہیں ہوتا بہت سارے لوگوں رشتہ دار ہوتے ہیں ابو لہب کو خوب پتا تھا ابو لہب جو ہے وہ بچپن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانتا تھا پہلے دن سے جانتا تھا وہ اس کو پتا تھا کہ یہ کتنا پیارا شخصیت ہے یہ کبھی جھوٹ نہیں بولتا یہ امین ہے یہ صادق ہے یہ اس کے پاس معجزات ہیں لیکن وہ وہ جو, جو نہیں ایمان نہیں لاتا تھا بس ختم اس کی بدبختی تھی اور جناب مزید اچھا اگلا سوال یہ ہے جی کہ آپ نے جو ایک بہت بڑی کنٹروورسی اٹھائی ہے اس پہ انجینئر محمد علی صاحب سے بھی بات ہوئی ہے وہ بھی بڑے پریشان ہوئے ہیں اور سارے لوگ یہاں پہ شیعہ علماء بھی بہت پریشان ہیں اہل سنت تو ہے ہی پریشان ہے آپ کی باتوں سے کہ آپ نے جو بات کی ہے عجیب و غریب دعویٰ کہ قرآن مجید فرقان کے متعلق آپ کا یہ موقف پوری عمر سے نرالا ہے کہ آپ نہ صرف یہ کہتے ہیں کہ اہل تشیع نعوذ بلا قرآن مجید کو مکمل نہیں مان رہے بلکہ آپ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ سنت کا بھی یہ موقف ہے اور اہل تشیع کا تو یہ موقف ہے ہی آپ کے بقول تو وہ یہ کہتے ہیں بھئی کہ اس پہ علامہ کاشف علی صاحب جو ہیں ساخت صاحب کے شاگرد انہوں نے بھی ایک بات کی تھی اس قسم کی وہ کہتے ہیں جی کہ موقف شیعوں کا تو ہمیشہ سے یہ موقف ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو چیزیں چھوڑی ہیں ایک قرآن ہے ایک اہلے بیعت ہے وہ کہتے ہیں جی کہ یہ کیسی بات ہے کہ قرآن جو ہے وہ بھی نعوذ باللہ آج تک چودہ سال میں امت کو اصل ملا ہی کوئی نہیں اور جو امام ہے وہ بھی غیب تو وہ کہتے ہیں کہ آپ یہ بتائیں کہ پھر آج کی جو امت ہے اس کا بیڑا غرق کیسے نہ ہو جب امام بھی کوئی نہیں اور قرآن بھی کوئی نہیں آپ کے بہت امت کا بیڑا غرق ہے بھائی امت کا بیڑا شروع سے غرق ہے ہمارا تو موقف بھی یہی ہے تو امت بدبخت ہے جب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا کہ تہتر فرقے بنیں گے سب جہنم میں سوائے ایک فرقے کے بیڑا تو غرق ہی ہے نا سب سب جہنمی ہی ہیں سوائے ایک فرقے کے امت نہیں تو لیکن امت اس میں اللہ پاک کی بھی تو کوئی مسئلہ نظر نہیں آتی نا نعوذ باللہ یہ کیسے اسی ممکن, اسی ممکن اسی ہے کہ نہ امام دنیا پر لوگوں سے ملاقات کر سکے نہ اصل قرآن آپ کے بقول ان کو مل سکے تو پھر تو لوگ تو قیامت کے روز تو پھر وہ چھوٹ جائیں گے نا لوگ اور اگر کوئی شخص اسی بنیاد پر دین سے کنارہ کشی کر کے الاد اختیار کر لے وہ تو یہ بات کہتے ہیں نا وہ کہتے ہیں جی حسن اللہ صاحب جو یہ بات کر رہے ہیں یہ تو کفر و وحاد کی دعوت دے رہے ہیں یہ شیعت کی دعوت تو نہیں دے رہے نہیں کیا کفر و الاحاد کیا بھائی میں تو یہ تو نہیں کہتا کہ قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ شیعہ اور غیر شیعہ دونوں فریقین کے پاس کوئی ایسی دلیل نہیں ہے کہ قرآن میں نقصان واقع نہیں میں نہیں کر رہا کہہ رہا قرآن اللہ کی کتاب نہیں ہے قرآن مجید اللہ کی کتاب ہے ٹھیک ہے نا دونوں فریقین کے پاس ایمانداری سے اگر وہ ہے تو مجھے لا کے دکھاؤ میں ادھر بیٹھا ہوں میں کوئی چھپکے کمرے میں چھپکے سے تو نہیں کہہ رہا میں النانا انٹرنیٹ پہ کہہ رہا ہوں سب سن رہے ہیں اور مجھے شرمندہ کرو میرے منہ پہ مارو قرآن کے میں سے کوئی دلیل ہے حدیث میں سے کوئی دلیل ہے صحابہ کے اقوال میں سے کوئی دلیل ہے تاریخ میں سے کوئی دلیل ہے کوئی یہ مجرد ادعا کو دہرانا اور مجھ پہ الزام لگانا یہ کسی باطل کو حق نہیں بناتا کسی حق کو حق ثابت نہیں کرتا حق اس وقت ثابت ہوگا کہ آپ دلیل لے کے آئیں بولیں یہ دلیل ہے میرے پاس یہ اس دلیل سے یہ ثابت ہوتی ہے ٹھیک ہے نا جب جب بخاری وہ میں نے جب میں قرآن کی حدیث آپ کو دکھائی تھی پچھلے ہفتے وہ صاحب نے فون کیا تھا نا زید ابن ثابت کی جو حدیث ہے کہ کہ قرآن کو کیسے جمع کیا گیا اچھا تو اس کے متعلق ہم نے عرض کیا تھا آپ کی خدمت کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب کہا تھا کہ میں قرآن اور اہل بیت کے چھوڑ کے جا رہا ہوں اس وقت بھی قرآن جمع نہیں ہوا تھا یہ تو سب مسلمانوں کو اجماع ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حیات مبارک میں کامل قرآن جمع نہیں ہوا تھا اس وقت بھی جمع نہیں ہوا تھا اس سے میرے موقف پہ کوئی اثر نہیں پڑتا اگر کوئی کوئی ادعا کرتا ہے دیکھیں عزیز ہمیں قرآن کے متعلق سچ کہنا چاہیے جھوٹ کہنے سے یا یا مشہول بات جیسے ہمیں پتہ نہیں اس کے کہنے سے اس سے تو کچھ نہیں ہوتا صرف اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں دھوکہ دے رہے ہیں اگر کسی شخص کے پاس یہ دلیل ہے وہ کہتا ہے کہ ہمارے پاس دلیل ہے جی کہ قرآن کریم کی ترتیب وہی ہے جو موجودہ ترتیب ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ترتیب ہے صورتوں میں جو آیات ہیں یہ وہی ترتیب ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وضع کیا ہے ٹھیک ہے نا قرآن میں سے کوئی آیت ساقت نہیں ہے ہمارے پاس دلیل ہے تو دلیل ہمیں دکھا دو جب دلیل نہیں ہے تمہارے پاس اس کے برعکس اس کے برعکس اس کے, برعکس, اس کے اپوزیشن سائیڈ میں دلائل بہت زیادہ ہیں کم نہیں ہے متواتر ہیں بھائی کم نہیں ہے متواتر ہیں متواتر ہیں کہ سب نے صحابہ نے شہادت دی اہل بیت علیہ السلام نے شہادت دی کہ یہاں سے کاٹ دی گئی ہیں آیات کاٹ دی گئی ہیں ٹھیک ہے نا اب علماء اس کو چھپاتے ہیں علماء نے ایک جھوٹ جو ہے بہت قبض ہے دوسری صدی سے تیسری صدی سے مشہور کرا دیا اس زمانے سے کہ قرآن میں نقصان نہیں قرآن میں نقصان نہیں ہے بغیر دلیل کا اور سب نے اسی کو مان لیا بھائی تو دلیل تو کوئی ہے تو نہیں وہ بھی بعض علماء نے ادا کیا سب علماء نے ادا نہیں کہتے اچھا وہ لیکن بعد میں یہ مقبول ہوتا گیا یہ موقف سے بعد میں یہ موقف سبھی لوگوں نے اختیار کر لیا اگر دلیل نہیں ہے تو اس میں میرا کیا قصور ہے میرے بھائی میں مجھے دلیل لا دو اگر میں نہ مانوں پھر کم از کم لوگوں کو پتہ چل جائے گا لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ اللہ حسن اللہ یاری کا جو موقف ہے وہ ایک جاہلانہ موقف ہے ایک مغرضانہ موقف ہے شاید اس کو عداوت ہے اسلام سے اسلام سے دشمنی وہ اسلام کا بیڑا غرق کرنا چاہتا ہے لیکن اگر دلیل نہیں ہے یعنی قرآن میں نقصان واقع نہیں ہے ہم نہیں کہتے یہ قرآن جو موجودہ ہمارے پاس قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے یہ حجت نہیں ہے یہ صحیح نہیں ہے و بال لیکن کیا اس میں سے آیات حذف نہیں ہوئی ہیں آیات یہ تو بخاری ہے بھائی دیکھو بخاری صحیح ابھی میں تقریر کرنے لگا تھا میں نے وہ تقریر نہیں کیا آئندہ کر لوں گا بخاری صحیح کہہ رہا ہے کہ قرآن ہفت حروف پہ نازل ہوئے سات حروف پہ نازل ہوئے اور عمر خود کہہ رہا ہے کہ ایک حرف کا دوسرے حرف سے اختلاف الفاظ میں تھا الفاظ میں تھا الفاظ, میں تھا الفاظ اور وہ یہ موجودہ قرآن ہمارے پاس جو ہے یہ صرف ایک حرف ہے باقی چھ حرف کہاں ہیں قرآن سات حروف پہ نازل ہوئے ہیں اور ایک حرف کا دوسرے حرف سے الفاظ میں اختلاف تھا اب اس کی تفصیل بہت ہے یہ باقی چھ حروف سب غائب ہیں کسی کو نہیں معلوم جو کراعت کہے جاتے ہیں نا سے سب ہے یہ حروف نہیں ہیں کراعات جو ہیں وہ ایک ہی حرف میں اختلاف کی بات ہے ایک ہی حرف میں اختلاف ہے جو باقی چھ حروف ہیں وہ غائب ہیں نہیں, کسی کے پاس نہیں ٹھیک ہے نا یہ بخاری میں کتنے روایات ہیں اس پہ مسلم پہ کتنے روایات ہیں اس پہ اور آپ کے علماء نے سب نے بتا دیا ہے کہ یہ حروف جو ہیں یہ حروف اب ہمارے پاس اب نہیں ہیں اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ان میں یہ سب حروف اللہ کی جانب سے ہیں اس میں سے جو بھی تم تلاوت کرو وہ صحیح ہے اور یہ حروف اختلاف لغات عرب نہیں ہیں اختلاف لغات عرب نہیں وہ آپ کے علم بخاری میں وہ موجود ہیں اور عثمان کا قول ہے کہ قرآن جو ہے قریش کی لغت میں نازل ہوا ہے اچھا نے اس میں بھی تصریح ہے تو وہ خود کہتے ہیں کہ باقی حروف غائب ہیں تو, تو اب آپ مجھے بتائیں اس طرح جو آیات ہیں کہ فلان سورہ اتنا لمبا تھا اس سے آیتیں غائب ہیں ٹھیک ہے نا وہ روایات تو بہت زیادہ ہیں تو یہ روایات کون کہتا ہے کہ روایت تو جھوٹ ہیں آ کے بعد دکھاؤ اب جب تم سب اجماع کرتے ہو کہ سب بخاری مسلم سب صحیح ہے اس کے علاوہ اور بھی احادیث صحیح ہیں جو دو دوسری کتابوں میں موجود ہیں ان کے آسانی پہ کوئی اشکال نہیں ہے ٹھیک ہے نا اور خود صحابہ نے کبھی کی نہیں کیا کہ قرآن کامل ہے تو پھر کہ دلیل مجھے دکھا دو آپ مجھے دلیل دکھا دیں پھر اگر میں, ما... میں تو میرا تو وعدہ ہے میں مان جاؤں گا لیکن اگر میں نہیں مانا تو کم از کم لوگوں کو پتہ چل جائے گا نا کہ میرا موقف باطل ہے غیر علمی غیر صحیح ہے لیکن تم اتنے زیادہ پہاڑوں کے پہاڑ کے ایویڈنس ہیں صحابہ کا موقف ان کے بیانات آم صدر اسلام کی بات کر رہا ہوں کہ قرآن میں سے آیا چلی گئی ہیں ان سب کو نظر انداز کر دو اور ایک ایسا موقف اختیار کرو کہ جس کی کوئی دلیل ہی نہیں ہے کوئی دلیل نہیں ہے تو پھر کس کا موقف باطل ہے ٹھیک ہے نا مجھے اس سے کوئی ڈر نہیں ہے دیکھیں کہ, م... کہ شيا علماء ہیں مخالفین کے علماء هي مرا موقف کے مخالف ہیں مجھے اس سے کوئی وحشت نہیں ہے کوئی نہیں ہے مجھے کہ موقف صحیح ہے میں جو موقف اختیار رکھتا ہوں وہ ایک علمی موقف ہے ایک صحیح موقف ہے اور میرے موقف, اپنے موقف کے کے لیے بے دلائل ہیں. قرآن حديث مخالف نقطۂ نظر ہے ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. مج... می... میرا تو دیکھو میں نے غلط بات کا ادعا کیا ہے اور اتنا بڑا با بات کہ آپ کہتے ہیں علماء پریشان ہو گیا تو پلیز پلیز آ کے یا میری بات کو مان لو کہ آپ کی بات صحیح ہے اگر میری بات نہیں مانتے تو تم میرا مجھے شرمندہ کر دو مجھے ہیمیلیٹ کر دو امبیرس کر دو وہ دلیل اپنا نکالو جب دلیل نہیں ہے تو صرف ادعا کرنا کہ بھائی ایک بات کو صرف مجرد کلیم کرنا کہ یہ بات یہ بات حق ہے یہ بات حق ہے یہ بات حق اس سے حق حق ثابت نہیں ہوتا اس سے باطل ابتال نہیں ہوتا دلیل لے کے آئے نا صحیح علی علیہ بھائی ہے علی الحسن بھائی سمجھ آ گئی بات آپ کو اچھا سر پھر اس میں ایک اور بات یہ اعتراض ہو سکتا ہے نا کہ جو آئم علی بیت کرام علیہ السلام ہیں ان کی تو ڈیوٹی یہی ہے نا آپ کے بکول ان کی تو آپ کے بکول ڈیوٹی ہی یہی ہے کہ کیونکہ وہ معصوم ہیں وہ غلطی بھی نہیں کرتے اللہ نے آپ کے بقول ان کی ڈیوٹی لگائی ہے تو پھر نعوذ بلا کوئی شخص یہ بھی تو کہہ سکتا ہے نا. کال کہہ سکتا سکتا ہے ہے نا کہ امام کیا ڈیوٹی اس وقت آپ کے بقول تو اس وقت بھی امام غائب موجود ہے نا تو قرآن رکھ کے کیا کرنا ہے جب امت میں ایک بندے کے پاس بھی نعوذ بلا نہ ہو اور بیڑا غرق ہو جائے امت کا تو امام کی ڈیوٹی کا کیا مقصد اس کا کیا جواب ہے اگر ملیدوں سے ہماری بحث ہو جائے ہم کیا جواب دیں گے ان کو اگر آپ کا موقف مان لیا جائے देखे تو देखे ہمارے देखे پاس تو کچھ نہیں بچتا نا جی جبکہ امام خود بھی نہیں نا یا تو ہم کہیں کہ چلو امام موجود ہے امام سے پوچھیں امام خود بھی نہیں اور ساڑھے تیرہ سو سا سال ہو گئے نہ قرآن ملا نہ امام ملا نہیں امام تو تے آپ لوگوں نے نہیں مانا نا آپ آپ کے علماء ان کو قتل کرایا آپ کے خلفاء ان کو قتل کرایا ایک بات ہی دیگر ہے نہیں لیکن قرآن تو اس وقت بھی انہوں نے نہیں نہ دیا پھر آپ کے بقول ہم اس کم قرآن, قرآن دے جاتے ہیں نا میں آپ کو بتاتا ہوں اس کی وجہ کیا یہ <coughs> بڑی خطرناک بات ہے سر یہ میں ابھی بتاتا ہوں اس کا میں آپ کو بتاتا ہوں اچھا ایک منٹ میں وہ ایک حدیث ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہوں

پہلی بات ہے آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے ہفتے کا پروگرام اگر آپ نے دیکھا ہو تو وہاں پہ میں نے آپ کے اپنی کتب سے احادیث دکھایا مصنف ابن بھی شیبہ سے کتاب اتقان سیوتی سے کہ امیر المنین علیہ السلات وسلام نے قرآن جمع کیا تھا سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات کے فوراً بات اور یہ صحیح صنعت کے ساتھ ثابت ہے ٹھیک ہے نا تو اس قرآن کو صحابہ نے نظر انداز کیا تھا زید ابن صابر سے کہا کہ تم قرآن جمع کرو اس کا مطلب یہی ہے کہ اس نے جو قرآن جمع کیا تو اسے وہ ہمیں نہیں چاہیے آپ کے کتب میں ایسی کوئی دلیل نہیں ہے کوئی ایسی روایت نہیں ہے کہ کیوں انہوں نے وہ نظر انداز کیا وہ قرآن جو جمع کر چکا تھا امیر المومنین علیہ السلام اس کو کیوں نظر انداز کیا آپ لوگوں کے کتب میں اس کی کوئی دلیل نہیں ہے اس میں صرف یہ ہے کہ انہوں نے قرآن جمع کیا ہے ابو بکر نے کہا کہ تم نے اچھا کام کیا ہے پھر بعد میں ابو بکر جو ہے وہ عمر آپس میں میٹنگ کرتے ہیں زید بن ثابت سے کہتے ہیں تو قرآن جمع کرو ثابت کہتا ہے کہ یہ تم بہت مشکل کام ہے پہاڑ میرے لیے اٹھانا آسان ہے قرآن جمع کرنا میرے لیے بہت مشکل ہے پھر وہ جو ہے قرآن جمع کرتا ہے پتھروں سے ہڈیوں سے پتوں سے لوگوں کے سے پوچھ کر کسی کو زبانی یاد ہے تو قرآن جمع کرتا ہے ٹھیک ہے نا تو یہ تو ان سے پوچھنا چاہیے کہ کیا وجہ تھی وہ تاریخ میں تو آپ لوگوں نے نہیں لکھا کہ اگر ایک دفعہ قرآن جمع ہو چکا ہے اور وہ بھی ایک ایسا شخص ہے جو زید ابن ثابت سے بہت عالم ہے زید ثابت کا کیا کیا ویلیو ہے امیر علیہ السلام کے مقابلے میں جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن اہل بیت سے جدا نہیں ہوگا اہل بیت قرآن سے جدا نہیں ہوگا اور صحیح حد سنت کے ساتھ ام سلمہ سے روایت ہے کتاب مستدق حاکم میں کہ امیر المؤمنین علیہ السلام قرآن کے ساتھ ہے قرآن اس کے ساتھ ہے کبھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے جب اس نے قرآن جمع کیا ہے اسے شخص تو دوبارہ زید ابن ثابت کو ڈیوٹی دینا اور وہ بھی کہتا کہ میرے لیے بہت مشکل کام ہے وہ پہاڑ سے زیادہ مشکل اس کو کیوں ڈیوٹی دیا جاتا ہے اور وہ بھی زید ابن ثابت بھی پھر نہیں جاتا کہ امیر المومنین علیہ السلام آپ نے قرآن جمع کیا آپ مجھے قرآن دے دو میں کاپی بناتا ہوں وہ جاتا ہے پتھر وغیرہ سے پتوں سے جمع کرتا ہے لوگوں سے پوچھتا ہے جمع کرتا ہے قرآن جمع کرتا ہے ٹھیک ہے نا اس کی وجہ کیا ہے تو ایسی بات ہے نا کہ جو خلیفہ وقت ہے وہ اپنی مسلحت میں نہیں سمجھتا وہ اپنے فائدے میں نہیں سمجھتا کہ وہ قرآن جو امیر المعین علیہ السلام جو اس کا اپوزیشن کا لیڈر ہے جو خود وہ خلافت کا کنٹینڈر ہے وہ خلافت اپنے لیے چاہتا ہے اس کی قرآن کو مان لیں اس کی قرآن کو قبول کر لیں وہ چاہتا ہے کہ ایک دوسرا کاپی ہو جائے جو ان کا اپنا اپنے دست کا جمع ہوا ہے اپنے ہاتھ کا جمع ہوا ہے تو تو اس کی وجہ کیا ہے جو احادیث روایات میں ملتا ہے احادیث روایات میں ملتا ہے اس کی وہ اس کا وجہ یہ ہے کہ اگر اہل بیت علیہ السلام اس کو ظاہر بھی کرتے قبول کوئی نہیں کرتا اس کو جیسے ابو بکر عمر نے قبول نہیں کیا کیونکہ وہ جو امیر المعین علیہ السلاۃ والسلام نے جمع کیا تھا روایت میں نہیں ملتا کہ اس میں ایسی آیتیں تین جس میں امامت کے متعلق بہت ساری آیات تھیں اور جس میں غصب خلافت کے متعلق بہت ساری آیات تھی اور صحابہ کی مذمت بہت شدید الفاظ میں تھی تو اس وجہ سے اسی وجہ سے ابو بکر عمر نے اس کو قبول نہیں کیا وہ اللہ ان کو, ان, کو ان کو کوئی ضرورت نہیں تھی وہ اللہ ان کے لیے کوئی مشکل کام ہی نہیں تھا کہ مثلا یہ مان لیں بھائی یہ بھی نسخہ ہے وہ بھی نسخہ ہے کیا فرق ہے ٹھیک ہے نا اسی لیے انہوں نے زید بن ثابت کو ڈیوٹی دی کہ تم قبول جمع کرو کر اگر پھر اہل بیت علیہ السلام بعد میں جا کر اس کو ظاہر بھی کرتے ہیں نا وہ اپنی قتل کراتے ہیں کیونکہ مسلمان جب وہ مسلمانوں کی حالت یہ ہے جیسے احمد ابن شعب نسائی ہے اس سے پوچھتے ہیں کہ بھائی تو معاویہ کی شان میں حدیث نقل کر وہ کہتے ہیں میرے پاس حدیث نہیں اس کو قتل کرتے ہیں تو اگر ایم اے اہل علیہ وسلم جو بہت ہی اقلیت میں ہیں پہلے سے لوگ ان کو روافظ کہتے ہیں پہلے سے لوگ ان کو متعلق بہت کچھ کہتے ہیں اگر وہ اب ایسے آیات نکال دیں جس میں غصب خلافت سریح طور پر ہے جس میں آیات میں اللہ تعالیٰ نے امامت کے متعلق اور بھی بہت ساری کہی ہیں ٹھیک ہے نا ایسے حجتیں ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کیا لوگ اس کو مانتے ہیں آپ کیا سمجھتے ہیں جو جو مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی زندہ ہیں کہتے ہیں میرے قلم کاغذ لاؤ تاکہ میں آپ کے لیے وہ لکھ دوں وسیعت لکھ دوں تاکہ تم نہ ہو جو وہ کہتے ہیں کہ حجر رسول اللہ حجر نبی اللہ وہ ہزیان کہہ رہے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں ٹھیک ہے نا جب وہ ان کے حیات میں یہ کہہ رہے ہیں ابھی وہ زندہ ہے تو وہ میں آئم ای تاہرین علیہ صلاحۃ وسلام سے مانتے کبھی سوال پیدا نہیں ہوتا تو یہ وہ یہ ان کی حکمت ہے آئم ای تاہرین علیہ صلاۃ وسلام کی کیونکہ کی جو قرآن ہمارے پاس ہے اس میں حجج بہت ہیں اس میں دل یہ سب نور خدا ہے سب اللہ کا کلام ہے بلا شک کو بلا رہا یہ سب اللہ کا نور ہے لیکن اگر ایسے جملے ایسے الفاظ اس میں سے سیاست نے اپنے جو قرآن عثمان نے جلائے اگر پچھلے پروگرام آپ نے دیکھا ہو اگر اس قرآن جلانا تو وہ تو کوئی اور آ... عبداللہ ابن مسعود نے اس کی مخالفت کی دوسرے صحابہ نے مخالفت کی جیسے عبداللہ ابن مسعود کی حدیث ہے در منصور میں کہ ہم اس آیت کو اس طرح پڑھتے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یا رسول و بلقما ضلع رب کے فیا علی الفامہ رسالت یہ در منصور کی حدیث ہے اگر اس طرح کے آیات تھے مزید بھی آیات تھے جو سیاست نے نہیں چاہا کہ وہ قرآن میں موجود رہیں تو اس نے انہوں نے حض حضف کرنا شروع کر دیا تو اہل بیت علیہ السلام وسلم اس کو ظاہر بھی کرتا ہے نا کوئی مانتا نہیں تھا وہی کربلا جو ہوا تھا امام حسین علیہ السلام کے ساتھ وہی کربلا دو بار بار واقع ہوتا امام صادق علیہ السلات و السلام کے ساتھ بھی کربلا پیش آتا مدینہ میں امام قاظم علیہ السلام کے ساتھ بھی پیش آتا امام رضا علیہ السلام کے ساتھ بھی پیش آتا لوگ قبول نہ کرتے برداشت نہیں کرتے تو اس لیے اہل بیت علیہ السلام میں وہ حدیث دکھانا چاہتا تھا امیر المومنین علیہ السلام سے کہ طلحہ نے ان سے یہ خواہش کی تھی طلحہ نے کہا تھا کہ وہ قرآن آپ لے کے آئے تھے ہمیں پتہ ہے ہمیں یاد ہے ابھی مجھے نہیں مل رہا وہ حدیث کہ وہ قرآن ہمیں دے، آپ لے کے کیوں نہیں دیتے آپ نے تو جمع کیا تھا وہ ہمیں لا کے دے دو تو امیر المعین علیہ السلام نے کہا کہ ہاں آپ کو یاد ہے کہ میں قرآن لے کے آیا تھا اور تم لوگوں نے نہیں اس کو رد کیا تھا تو لیکن جو قرآن تمہارے پاس ہے وہی وہی قرآن میں حجت بہت ہے اس میں نور اللہ وہ سب اللہ کا نور ہے اس میں حجت بہت ہے تو میں اس کو وہ قرآن جو ہے وہ ابھی میں آپ کو نہیں دکھاتا اس میں وہی حدیث ہے لیکن ابھی اس مجھے نہیں مل رہا میں آپ کو دکھا لیتا اس کی وجہ یہ ہے عزیز میرے بھائی اسلام کا اگر بیڑا غرق ہے مسلمانوں کا بیڑا غرق ہے تو اس کی وجہ سیاست ہے جی مزید حکم علی الحسن صاحب جی جی میں سن میرا جواب ختم ہو چکا ہے اور مزید کوئی کوئی بات اچھا جی, سر اگلا سوال یہ ہے کہ ایک ہمارے بریلوی مکتب فکر کے مفتی ہیں بہت بڑے مناظر بھی ہیں اور مدس بھی ہیں مفتی محمد عباس رضوی صاحب آج کل غالباً پاکستان سے باہر ہوتے ہیں تو ان کا ایک میں نے آج سے بہت سال پہلے ایک مناظرہ دیکھا تھا انٹرنیٹ پر نا جس زمانے میں آڈیو تھا ویڈیو وغیرہ تو پاکستان میں انٹرنیٹ پہ چلتی بھی نہیں تھی اس وقت انٹرنیٹ بالکل بیکار تھا تو اس میں ان کا مجھے نہیں علم کہ ان کا مناظرہ کس کے ساتھ ہوا تھا بلّہ عالم وہ شخص کون تھا برال وہ انٹرنیٹ کے اوپر میں نے سنا تھا اس میں انہوں نے ان سے کہا کہ جی آپ کے ساتھ میں لمبی چوڑی بات نہیں تشیو کے ساتھ آپ ایسا کریں نا آپ کلمہ پڑھیں تو اس نے کلمہ پڑھا جو شریعہ تشریح ہمارے بھائی پڑھتے ہیں تو انہوں نے کہا جی کہ آپ اس کلمے کو قرآن سے ثابت کر دیں یا اپنی جو آپ کی مستند کتب ہیں ان میں یہ کلمہ مجھے دکھا دیں تو وہ شخص نہیں دکھا سکا انہوں نے کہا جی ون بائی ون آپ نے بتاتے جانے مانتے جانے کہ جی اس کتاب میں نہیں اس میں نہیں اس میں نہیں اس میں نہیں اس میں نہیں تو انہوں نے کہا جی یار آپ سے آگے میں کیا بات کروں کہ آپ سے آگے بات इहुँ. میں تو اب آپ کے آگے بات کر رہے ہیں کہ پوزیشن میں نہیں رہ گیا نا کہ جب آپ نے خود مان لیا کہ یار میں اپنی نہ قرآن میں دکھا سکوں نہ اپنی کسی کی حدیث میں دکھا سکوں اپنا ہی کلمہ تو دیکھو عزیز پاکستان میں جو کلمہ مشہور ہے نا محمد الہ رسول اللہ علی ولی اللہ بلے وسیع رسول اللہ خلیفت یہ مشہور ہے یہ کسی عالم کا کام ہے یہ <سؤال> یہ کوئی حدیث روایت نہیں ہے یہ بات صحیح ہے یہ بات صحیح ہے ہمارا عقیدہ یہی ہے اللہ ایک ہے اس کے علاوہ کوئی خدا نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم الانبیاء رسول اللہ ہیں امیر المن علیہ وسلم ولی ہیں اور وسیع ہیں خلیفہ بلافس ہیں بات صحیح ہے لیکن کسی عالم نے کہا کہ بھائی یہ شیعوں کا شیعہ کے عقیدہ کے لیے یہ اچھی بات ہے یہ پتہ نہیں اب مجھے نہیں معلوم کس نے کیا ہے یہ پاکستان کی شیعوں میں یہ بڑا مشہور ہے یا ہندوستان میں لیکن یہ بقیہ بلاد میں جائیں تو اس طرح نہیں ہے مثلا آپ ایران میں چلے جائیں افغانستان میں چلے جائیں عراق میں چلے جائیں وہ نہیں کہتے کی کہ کا کلمہ یہ ہے وہ اس سے اتنا کہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ لوگ یہ کہیں گے لیکن یہ بھی کوئی حدیث نہیں ہے یہ شیوں کا کلمہ یہ کہیں کہ شیوں کا کلمہ یہ ہے شیوں کا کلمہ یہ لیکن شیعہ بننے کے لیے کس چیز کا اعتقاد ضروری ہے یہ بہت ساری احادیث میں وہ اس کے الفاظ بھی ہیں ٹھیک ہے نا یہ لفظ کے کلمہ اس طرح ہو یہ کوئی حدیث نہیں ہے یہ عوام میں مشہور ہے لوگوں میں مشہور ہے علماء نے یہ مشہور کر دیا ہے کہ بھائی کلمہ پڑھو کلمہ پڑھو کلمہ پڑھو ٹھیک ہے نا لیکن شیعہ ہونے کے لیے کافی نہیں ہے کہ کوئی شخص کر دے کہہ اللہ محمد رسول اللہ علیہ ولی اللہ وسیع رسول اللہ خلیف خلیفۃ الب اللہ یہ شیعہ ہونے کے لیے کافی نہیں ہے اسماعلیہ لوگ بھی پڑھتے ہوں گے اسی طرح پڑھتے ہوں گے شیعہ ہونے کے لیے جو ضروری ہے وہ بارہ اماموں پہ شہادت دینا ہے تو یہ تو بہت ساری ہمارے بارے کتب میں ہیں ہمارے بہت ساری کتب میں ہیں بہت ساری روایات میں ہیں حدیث علیہ حجابر میں ہیں حضرت خضر علیہ السلاۃ وسلم وہ کافی میں حدیث ہے حضرت خضر علیہ السلام آئے تھے امیر المومنین علیہ السلام کے پاس تو انہوں نے شہادت جو دی تھی وہی شہادت دی تھی میں نے کل ابھی کل کے پروگرام میں وہ پڑھا تھا لوگوں کو سنایا تھا اگر چاہیں تو ابھی دوبارہ دکھا دوں بلکہ دکھا دیتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلاۃ وسلم نے Uh, جو شہادت دی تھی وہ وہی ہے اچھا ایک منٹ کیوں نہیں ہو رہا اچھا احمد. اچھا یہ حدیث ہے عزیزو احمد. كتابه هي وصولي كافي كتاب هي كافي جيل نمبر 1 شاب دار الكتب الاسلاميه صفحة نمبر 525 باب النص في الاثني عشر والنص عليهم براء امامهم برنس اسم جوبيلا حديث امير المؤمنين عليه السلام تشييف لا وانكسار إمام حسن المشتبه عليه السلام و هو سلمان کے ہاتھ پر وہ جو ہیں وہ تکیہ لگا رہے تھے آئے مسجد الحرام میں بیٹھے ایک شخص وہاں پہ مسجد الحرام میں آیا جو اس کو بہت خوبصورت تھا لباس بھی اس کا بڑا خوبصورت تھا اس نے آ کے سلام دیا اور امیر المعین علیہ السلام نے اس کو جواب دیا سلام کا جواب دیا پھر اس نے کہا کہ میں ایک سوال کرتا ہوں میرے پاس تین مسائل ہیں تین سوال ہیں اگر ان کا جواب دے دو تو بلے علم تو القم رقب عمر کے مواقع یہ علیہ کہ اگر تم ان تین سوالوں کا صحیح جواب دے دو تو مجھے پتہ چل جائے کہ آپ حقدار خلافت ہیں اور آپ کی خلافت غصب ہوئی ہے پھر وہ سوال کرتا ہے پھر امام حسن مشتبہ علیہ السلامۃ والسلام اس کا جواب دیتے ہیں امیر المین علیہ السلام فرماتے ہیں تم بیٹے جواب دے دو وہ جواب دیتے ہیں پھر وہ جواب دیتے ہیں تو وہ اس طرح شہادت پڑتا ہے اشہد اللّہ الہ الا اللہ ولم ازل اشد البہا وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله ولم أزل أشهد بها بذلك وأشهد أنك وإشارة أمير المؤمنين عليه السلام كترف وسيء رسول الله والحق والقائم بحجته سلام الله عليه وأشار إلى أمير المؤمنين ولم أزل أشهد بها مش شمري شهادة رهيجي وأشهد أنك وسيء هو القائم بحجته وأشار إلى الحسن عليه السلام إمام حسن عليه السلام كترف إشارة أو أورفر ما اور اپنے والد کے وارث ہیں. اور اس کے بعد واشهد ان الحسين ابن علی و و علي وسي اخيه والقائم بحجته واشهد على علي بن الحسين انه القائم بامر الحسين بعده واشهد على محمد ابن علي بار امامو کے ایک بات دی کریں یہاں تک امام واشهد ان واشهد على رجل من ولد الحسن لا يكنى ولا يسمى حتى يظهر امره پھر وہ وہاں سے چلا گیا اور امیر المین علیہ السلام نے فرمایا کہ شخص خضر علیہ السلاۃ والسلام تھے خضر علیہ السلام تھے ٹھیک ہے نا اس طرح کی روایت بہت ہیں یہ سب شہادت بارہ اس کا پر صاحب ذرا دوبارہ والا دے دیں یہ کتاب نمبر اصول کافی جلد نمبر ایک صفحہ نمبر پانچ سو پچیس حدیث نمبر ایک اس باپ میں حدیث صحیح ہے سر بالکل صحیح ہے یہ سب اچھا آپ ایک چیز اور واضح فرما دیں نا کہ آپ کی جتنی بھی احادیث ہیں آپ علم الرجال اور علم جر و تدیل کو بلکل جھوٹ مانتے ہیں فراڈ مانتے ہیں یا آپ اس کے قائل ہیں یا آپ سب کو مانتے ہیں احادیثوں کو اپنی ہمارے جو احادیث ہیں دیکھیں عزیزو جو معتبر کتابیں ہیں نا ان کی سب احادیث صحیح ہیں ان کی سب احادیث صحیح ہیں نہیں مثل تقریر اندازن, اندازن کتنی ہوں گی جن کو آپ صحیح مانتے ہیں کتاب احادیث کی تعداد اندازن, اندازن دسیوں ہزار ہیں دس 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 دس

میرے کئی میرے کئی عربی فارسی زبان میں لیکچر ہیں آصف محسنی کا رد پر وہ بہت میرا سیریز ہے شاید اس میں دس پندرہ بیس تقریریں ہیں وہ پانچ چھ سال پہلے کی بات اس کو وہ جاہل آدمی تھا اس کو حدیث کا نہیں پتہ تھا وہ یہ لوگ مشتد لوگ ہیں اصولی لوگ ہیں ان کو احادیث کا کیا معلوم یا احادیث کو ذبح کرنے کے لیے آتے ہیں آصف محسنی جو ہیں اس اس کو حدیث آتا نہیں تھا حدیث کے اصول نہیں آتے تھے وہ جو ابتدائی باتیں ہیں حدیث کے متعلق اس کو نہیں آتے تھے یہ ہمارے ہماری جو علماء یہ حدیث بالکل نہیں پڑھتے حدیث پہ ان کی بالکل تحقیق نہیں ہے یہ آصف محسن صاحب عقیدے کے لحاظ سے بہت منحرف تھے عمل میں بہت منحرف تھے اور وہ بالکل حدیث کے معاملے میں وہ تو بالکل ان کو کیا عرض کریں اب تو زمانہ ایسا ہے ایک شخص کو حدیث کا نہیں معلوم وہ محدث بن جاتا ہے حدیث پہ کتاب لکھتا ہے پر یہ تو یہی ہوگا ہے اچھا صاحب اس میں گزارش ہے آپ نے پتہ نہیں ویڈیو دیکھی ہے کہ نہیں میں یہ جامعہ الکوسر گیا تھا نا حضور تھا علامہ ملک افتاب حسین جوادی صاحب کے پاس جی جناب وہ بھی مناظر ہے نا تو ان سے جب آپ کا ذکر وہاں کسی بندے نے چھیڑ دیا کسی نوجوان نے چھیڑ دیا نا ذکر تو وہ آپ کے مطلب ہے موترف تھے آپ کے علم کے موترف تھے لیکن کہتے ہیں یار وہ جو بات کرتا ہے بڑی زیادتی کرتا ہے ان کی بات کا مفہوم یہ تھا وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں نے مانا کہ اس کی باتوں میں کچھ ہیں باتیں ٹھیک بھی لیکن یہ جو بات آخر اس نے بھی تو کہیں سے علم حاصل کیا نا وہ کہتے ہیں کہ جس علم کے مرکز سے میں پڑھا ہوں جس علم کے مرکز سے حسن اللہ یاری بھی میں سے پڑھا ہے حسن اللہ یاری کو کہاں سے علم آگیا اگر سارزاج میں ہے وہ سارے جائل ہیں جی میں انہوں نے اپ کے علم پڑھا ہے وہ کہتے ہیں مجھے نہیں شک حسن اللہ یاری عالم ہے بہت بڑا عالم میں لیکن میں نے کس سے سیکھا دار سے تو نہیں پیدا ہوتا سیکھے دیکھ میں نے جو وہزے میں کہا ہے اسحاق صاحب بھی یہ کہتے تھے اسحاق صاحب جو تھے نا ان کا بھی جو ممبئی علم تھا نا وہ اپ کے علماء تھے وہ کہتے تھے یار شیعہ علماء نے بھی اور سنی بھی یہی کہتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ میں شیعوں کو الزام نہیں دیتا شیعوں نے جان چھڑائی ہے کیونکہ بڑی بڑی خطرناک روایات ہیں جن کی اسنار سے جان چھوٹتی ہے تو جو آپ بات کر رہے ہیں یہ تو جان ہی نہیں چھوٹے گی ایسی ایسی روایات آپ کے گلے فٹ ہو جائیں گی نہیں کوئی ایسی آپ کی کتابوں میں کوئی ایسی روایت نہیں ہے ہمارے کتابوں میں سے بات سے نہیں لڑتے کیا ایسی روایت ہو یعنی جو شیعہ حدیث ہو شیعہ اصول سے لیا گیا ہو شیعہ کتب سے لیا گیا ہو اس میں کوئی ایسی حدیث نہیں ہے کہ اس کے سو ہمارے گلے پڑ جائیں آ, آ, اس سے بات سے ہمیں کوئی ڈر نہیں ہے آپ کی خدمت میں عرض کروں ہم حوضے میں پڑھے ہیں ہم نے ان کے درس دیکھے ہیں لیکن وہ ہمارے عمر کا ضائع و ضیاع تھا وہ کوئی ایسی چیز نہیں تھی ہم یہی سمجھتے تھے ہم بچپن میں جوانی میں یہ تھا کہ ہم دین کا علم حاصل کریں گے اور دین کی خدمت کی جو شوق ہوتا ہے انسان بہت سارے لوگ حوضے جاتے ہیں اسی لیے کہ جا کے دین کا علم حاصل کریں گے پھر آ کر دین کی خدمت کریں گے وہاں پہ ہم گئے ہم نے بہت محنت کیا جو علوم وہ پڑھاتے ہیں ہم نے بہت محنت کیا بہت پڑھا لیکن لیکن بعد میں ہم اندازہ ہو گیا کہ یہ دین کا علم نہیں ہے یہ یہ وہ چیزیں ہیں یہ جو خود بناتے ہیں اپنے اصطلاحات پڑھاتے ہیں اپنے افکار پڑھاتے ہیں دین سے اس کا واسطہ دور ت... بعض چیزیں ہیں دین کے لیکن پچانوے فیصد وہ دین کی بات نہیں ہے میرے پاس جو علم ہے علم تو نہیں ہے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے میں علم تو نہیں کہتا میرے پاس جو کچھ معلومات ہیں جو تحقیق ہیں یہ میں نے حوضے سے حاصل نہیں کیا ہے یعنی جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں حدیث ثقلین کے متعلق حوضے میں حوضے کے باپ کو بھی نہیں معلوم سیستانی کا سیستانی اور سیستانی کا اسادی کو بھی نہیں معلوم یہ جو چیزیں میں آپ کو بتاؤں انہوں نے یہ کتابیں کا نام بھی نہیں سنا ہے یہ چیزیں میں آپ کو مثلا حدیث سکلین میں نے آپ دیکھا ہے نا ان کو اس کو کیا معلوم یہ چیزیں یا مثلا میں تسییہ حدیث میں جو بات کرتا ہوں یا تقلید کے رد پہ جو باتیں کرتا ہوں اس, اس کے دماغ میں بھی نہیں گزرا ہے نا وہ یہ لوگ ہمارے شیعہ حضرات ہیں یہ بچارے سادے ہیں ہمارے عوام اور ہمارے علماء بھی سادے ہیں یہ علماء کے شخصیات میں ڈوبے ہوئے ہیں کہ یہ اتنا بڑا شخصیت یہ کیسے غلط ہو سکتا ہے سیستانی اتنا بڑا ہے خو یہ اتنا بڑا ہے یہ کیسے غلط ہو سکتا ہے بس یہی ان کو لے ڈوبیا اسی میں یہ پھنس گئے اس کی بات کو نہیں دیکھتے دلیل کو نہیں دیکھتے کہ دلیل دیکھو دلیل تو دیکھو بھائی کہ اس کے کی... کہ حجت کیا ہے دلیل کیا وہ اس کو نہیں دیکھتے کہتے اس چیز اتنا بڑا شخص وہ کچھ بھی نہیں ہیں یہ لوگ یہ لوگ بس اپنے نظریات جانتے ہیں ان کی نظریات سے باہر آ جائیں یہ بالکل جاہل ہیں دین کے معاملے میں دینی مسائل میں عقائد میں اور جو دین کے اصلی باتیں ہیں ننانوے فیصد ان کو, کو یہ بچارے عوام سے بھی بدتر ہیں کیونکہ عوام میں عوام کے ذہن خالی ہوتا ہے عوام کو آپ حق بات دے سکتے ہیں علماء لمحہ کہ یہ مشکل ہے نا ان میں جہل مرکب ہوتا ہے ان میں ان کے ذہن میں بعض چیزیں پہلے سے ہیں وہ بعض چیزوں کو وہ مسلم طور پہ قبول کرتے ہیں پھر ان کو نکالنا وہ وہ بس اللہ معجزہ کر دے ان کے ذہن سے آپ جو غلط مفاہیم ہیں غلط باتیں ان کے ذہن سے نکالنا بہت مشکل ہوتا ہے علماء کے ذہن سے تو ہم جو باتیں آپ کو کہتے ہیں یہ باتیں میں نے شک علماء کی کتب سے اکثر باتیں نکالی ہیں مثلا علامہ مجزی رحمۃ اللہ علیہ ہیں اس طرح کے لوگوں ہیں لیکن وہ حوضے کی حوضے میں وہ چیزیں تو نہیں پڑھائی جاتی ہیں بہت سی چیزیں جو میں لوگوں کو سناتا ہوں یہ میری اپنی تحقیقات ہیں لیکن ان کا جڑ جو ہے ان کا جو ریشہ ہے یہ عظیم شیع علماء کے کتب میں ہے امیر حامد حسین کے کتب میں ہے امیر ناصر حسین کے کتب میں ہے ہاں اللہ آپ کا براک کرے علامہ مجزی کے کتب میں ہے علامہ حلی کے کتب میں ہے شیخ صدوق رحمۃ اللہ علیہ کے کتب میں احادیث اہل بیت علیہم وسلاۃ وسلم میں ہے ٹھیک ہے نا لیکن حوضے میں ہم حوضے گئے ہیں حوضہ میں ہمارا عمر اچھا ہوا کہ ہم وہاں پہ زیادہ دیر نہیں رہے وہاں پہ انسان دے ہمارے حوضوں میں اکثر لوگ کافر ہو جاتے ہیں ہمارے مولویوں کے آپ عقائد نہیں جانتے واللہ اللہ ان کے ہمارے جو دنیا میں دو طائفے ہیں میرے عزیز جو دین کے لیے بہت خطرناک ہیں ایک شیعہ مولوی ایک آپ لوگوں کے مولوی جو ہیں یہ دین سے جتنے یہ دور ہیں اور کوئی طائفہ نہیں ہے یہ دو فرقے جو ہیں نا یہ دو طائفے دین کے اصل نوے فیصد مشاکل انہیں میں سے ہیں انہیں کے یہی ہی ہیں دین کے مشکلات کے سبب جی ہاں اچھا علی الحسن بھائی بہت خوشی ہوئی ہے آپ سے ایک دو مہینے کے بعد بات کر کے خدا آپ کو عزت دے سلامتی دے اور اگر کوئی مزید سوال نہیں ہے تو جی سوال ہے سر بس اب شارٹ ہی ہے بس دو دو تین سوال کو کے چھوٹے چھوٹے سے حوالے پوچھوں گا آپ سر. اگر وہ رکھ دیں اگلے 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 ملاقات ایک دو مہینے بعد آپ آئیں گے سر یہ بس دو دو حوالے جات پوچھنے ہیں آپ سر. اوکے جناب حکم اچھا ایک سر جی انٹرنیٹ پہ آج میں نے پڑھا ہے کتاب ہے جز ابن عاصم السقفی الاسبہانی عل صفحہ نمبر ایک سو چوبیس یہ انٹرنیٹ پہ نا مناظرہ کی ویب سیٹ ہے انہوں نے آپ کی کتاب کا سکین دیا ہے اس میں وہ کہتے ہیں کہ امام جعفر صادق علیہ السلام علیہ السلام نے بالکل کلیر کٹ امامت کا انکار کی ہے انہوں نے کہا بالکل جھوٹے قذاب لوگ ہیں جہاں پہ الزام تو مت لگا رہے ہیں ایسی کوئی چیز اللہ پاک نے نہیں رکھی وہ <سؤال> ایک حدیث ہے نا وہ <سؤال> ایک حدیث ہے اور انہوں نے کہا سنت صحیح ہے علیہ السلام بیٹھے تھے وہ تو کافی میں بھی ہے کافی میں ہے کافی میں بیٹھے تھے کہ وہاں پہ کیا ہوا وہاں پہ ایک دو زہیدی آئے دو زہیدی آئے زہیدی اکثر ناسبی ہوتے تھے زہیدی جو ہوتے ہیں ان کے مضمت بہت ہے کہ زہیدی لوگ یا اصلی ناسبی جو ہیں زہیدی ہوتے تھے یا آپ آپ میں امام کون ہے آپ میں امام کون ہے تو امام علیہ السلام نے فرق... کیا آپ امام ہیں؟ امام علیہ السلام نے کرنے میں امام نہیں ہوں تو وہ جو وہاں سے چلے گئے پھر امام... اس کے بعد امام علیہ السلط والسلام نے بہت ساری باتیں کی ہیں اور اپنے امامت کا اظہار کیا اپنے امامت کی تصویر کی ہے تو وہ جو آپ کو جو دکھاتے ہیں نا وہ پہلا ایسا دکھاتے ہیں وہ پورا ایسا واقعہ نہیں دکھاتا پورا واقعہ آپ کو نہیں دکھاتے وہ اگر پورا صفح پڑھیں تو وہ دو بدماش وہ ایک جگہ تشریف فرماتے تو دو بدماش ٹائپ کے آدمی ہیں وہ زہدی والے جو تھے وہ وہ چاقو وغیرہ وہ جہادی لوگ تھے وہ ٹیررسٹ تر ٹائپ کے لوگ تھے وہ امام کون ہے آپ میں امام کون ہے تو امام علیہ السلام نے کہا میں امام میں تو نہیں ہوں تو پوچھا کہ لوگ تو کہتے ہیں آپ امام ہیں انہوں نے کہا وہ انہیں سے جا کے پوچھے مجھے کیا معلوم تو اس طرح ان کو ٹھال دیا ان کے شر سے بچ گئے نا تو وہ جب چلے گئے تو پھر امام علیہ السلام نے اپنی وہ یہاں پہ جو لوگ بیٹھے تھے بہت ساری غیر کی باتیں کی بہت ساری باتیں کی تو اپنی امامت کا تصویر کر دیا تو وہ جو ہے وہ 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 اس کا پہلا پہلا شاید آپ وہ لوگ نقل کرتے ہیں وہ پہلا جو ایک دو کلمہ ہے نا وہ جو زیدی کے ساتھ بات کرتے ہوئے وہ اس کو نقل کرتے ہیں باقی نقل نہیں کرتے تو پھر کہتے ہیں کہ دیکھیں امام صادق علیہ السلام نے اپنی امامت کا انکار کیا وہ تو وہ اس کا ایک بیک گراؤنڈ ہے وہ پورا اگر پڑھے نا دو تین سطروں کے بعد علاوہ بھی پڑھیں تو اس کا جواب اسی میں ہے اچھا ایک سوال سر آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ آپ کے یہاں صحیح سند روایت ہے روح کافی میں آٹھویں والیوں میں صفحہ نمبر 539 اور 540 جو کہ جس کی بالکل کاپی صحیح مسلم میں بھی دی ہے ہو بہو کہ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے بھیجا تھا رسول صلی اللہ علیہ السلام نے کہ ہر انچی قبر کو گرا دو اور ہر تصویر کو مٹا دو اس کا آپ کے پاس کیا جواب ہے اس کا جواب اگلے ہفتے لے لیں آپ ٹھیک ہے نا اگلے ہفتے لیا اور لیا ایک سر آج جاتے جاتے ایک سوال آپ کی شاید یہ مشکل کے قبور ہونا یہ مسلمانوں کے قبر نہیں تھے یہ شاید مشرقین کے کچھ قبور تھے یہ مسلمانوں کے قبور نہیں تھے کیونکہ جو بھی تھے وہ قبر مزار ہونے چاہیے چاہیے مزاروں یہ قبروں بڑی بڑی ہونی بالکل اس میں کوئی کیا حرمت کوئی نہیں ہے اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر پہ اتنا بڑا بلڈنگ ہے سب سے پہلے وہاں سے شروع کر دو یہ کوئی کوئی کہتا ہے مسلمان کے حرام ہے ٹھیک ہے نا وہاں پہ قبر ہے لوگ زیارت کے لیے آتے ہیں زیارتوں زیارتیں تو مصحب ہیں اگر وہاں پر یعنی زائر کے لیے کوئی ایسا بلڈنگ ہو کہ زائر وہاں پہ گرمی میں وہاں پہ ایئر کنڈیشن ہو سردی پہ وہاں پہ موسم گرم وہاں پہ ہیٹر ہو ٹھیک ہے نا گرمی نہ لگے وہاں پہ لائٹ ہو وہاں کپڑے خراب نہ ہو یہ تو اچھی بات ہے یہ تو بہت اچھی بات ہے اس میں مشکل کیا بالکل آخری سوال یہ ہے کہ ایک چیز آپ سے پوچھ رہا ہوں کیونکہ آپ ذرا منطق کے سکولر ہیں نا کہ م. یہ بتائیں کہ آئمہ علی بیت کرام علیہ السلام کی اس بارے میں کوئی رہنمائی ملتی ہے کہ جو ہمارا بلکہ صرف ہمارا مسلمانوں کا نہیں تمام ہی مذہب کا یہ موقف ہوتا ہے نا کہ اللہ رب العزت باد اللہ شریک اس کائنات کو پیدا فرمانے والا ہے اور وہ ریم و کریم ذات ہے اس میں تو کوئی پور یعنی تمام مذہب کا اتفاق ہے جو بے اللہ بے کو بے ماننے مستم والے مستم ہیں تو اس پہ سر آئمہ بیت کرام علیہ السلام سے ہمیں کیا روایت ملتی ہے کہ مثلا آج کل لوگ دیکھتے ہیں نا یہ نیشنل جیوگرافک چینل وغیرہ دیکھتے ہیں کہ ایک جانور ہے اس کو دوسرے جانور زندہ کو نوچ نوچ کے کھا رہے ہیں اس پہ یہ ملدین لوگ بڑی بکوا ساتھ کرتے ہیں کہ تم کس رحمت اور اس کی شفقت کی اور پیار کی بات کر رہے ہو یہ کون سی رحمت ہے زندہ جانور کو نوچ نوچ کے کھایا جا رہا ہے یہ کائنات جو ہے کیا یہ رحمت کے سنوں پہ ڈیزائن ہے اس پہ ایم ایل بیت کرام کا میں موقف جانا چاہ رہا ہوں کیا فرماتے بل ہیں بل اجمال بل اجمال آپ ہمارے پاس جو احادیث ہیں اس دنیا میں اگر کسی پہ ظلم ہوتا ہے مثلا ایک شخص ہے اس کا بیٹ جوان بیٹا مر جاتا ہے کسی نے ایکسیڈنٹ کر دیا کسی نے قتل کر دیا اس کے دل میں بڑا دکھ ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا عجر آخرت میں تعاف فرماتا ہے کیا نا. کی نا کہ جانور بھی محسور ہوں گے روز قیامت وہ عید الوحوش و حوشرت وہ عید الم عدت اچھا تو ہمارے ہاں یہی ہے کہ, کہ اللہ تعالیٰ اس سب کو کمپنسیٹ کرے گا مثلا کوئی شخص ہے وہ دنیا میں ہمیشہ فقر کی زندگی گزرتا رہا بڑا فقیر تھا یا اس کو بیماری تھی یا اس اس پہ مثلا کسی قسم کا اس کو اس پہ آ... ہو جاتا ہے تو اس کو آخر... یہ دنیا آخری منزل نہیں ہے اس دنیا کے بعد ایک اور بھی بہت بڑا منزل ہے وہاں پہ حساب کتاب ہوگا سب اپنے اعمال کے جواب دیں گے اب حیوانات جو ہیں نا یہ بھلے یہ بھی امتیں ہیں قرآن مجید کی آیت ہیں وہ انہی علام بلے امثال حکم اس طرح کی آیت ہے نا کہ یہ باقی جو جانوریں ہیں یہ آپ کی طرح امتیں ہیں اب ان کی شریعت کیا ہے یہ کس طرح سے اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے ان کو کس طرح سے ظلم نہیں کرنا چاہیے وہ ہمیں نہیں معلوم بہرحال جو بھی ہے اللہ ہمارے ہاں یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی پہ ظلم نہیں کرتا ظلم اللہ کی خلقت میں نہیں ہے اور اگر یہاں پہ کسی پہ ظلم ہو جاتا ہے تو اس کا کمپنسیشن آخرت میں ہوگا وہاں پہ ایک آخرت ہے وہاں پہ اس کا اللہ تعالیٰ حساب کتاب کر دے گا ان کا تو خوراک کا نظام ہی ایسا بنایا گیا ہے نا ان کا تو خوراک نظام ہی ایسا ہے نا کہ ایک دوسرے کو نوچ کے زندہ کو کھاتے ہیں یہ لوگ اور ان کا تو یہاں کذاب بھی نہیں جانا اگر ایک مومن ایک مومن کسی بکرے کو زباہ کرتا ہے تو اس کو بڑی خوشی ہوتی ہے اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی بکرا جو ہے وہ جانور بہت خوشی ہوتی ہے اس کو یا حادیث میں ہے کہ میں کسی مومن کا مومن مجھے اپنے لیے مجھ اس کے لیے میں کھانا بن رہا ہوں تو اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوتی اس کو خوش ہو جاتا ہے ہمارے پاس یہ روایات ہیں بہرحال جو نیچر میں جو جانور ایک دوسرے کو کھاتے ہیں یہ اس کا کیا حساب پوچھو. کتاب ہے اس کا کیا حساب کتاب ہے وہ دیکھنا ہوگا ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ روایات میں یہ احادیث میں یہ بہت ملتا ہے کہ مثلا کوئی تھا یا وہ کسی کسی مثلا ہرن کی بچی کو وہ شکار کرنا چاہ رہے تھے تو وہ آتے تھے امام علیہ السلام کے پاس شکایت کرتے تھے تو امام علیہ السلام کو منع کرتے تھے اور وہ شیر وغیرہ یا جو بھی تھا وہ وحشی جانور وہ چلا جاتا تھا اس کو چھوڑ جاتا تھا اس طرح کی روایت بہت ہے تو اس مسئلے پہ میرے کوئی خاص تحقیق نہیں ہے جو جنرل بات وہی ہے کہ دنیا میں جو دردے ہوتی ہیں مصائب ہوتی ہیں اس کا آخرت میں اس کا اجر ہوتا ہے اچھا آپ یہ ہے یا ہے یا نہیں ہے تو اس کے لیے جنرل طور پہ یہ ہے کہ جانور م... قرآن کی آیت ہے کہ جانور محشور ہوں گے روز قیامت اب اللہ تعالیٰ یہ بھی ہمارے پاس پرنسپل ہے اللہ تعالیٰ کسی پہ ظلم نہیں کرتا تو ان وہ بھی ہماری طرح امتیں ہیں جانور بھی ہماری طرح امتیں ہیں ان سے سوال وغیرہ جو کچھ بھی ہوگا وہ اللہ جانتا ہے ہمیں اس کا تفصیل نہیں معلوم اچھا اس پہ میری آپ سے ارزانہ گزارش ہے کہ مہربانی فرما کے نا یہ جو پین اینڈ سفرنگ ہے نا دنیا میں پین اینڈ سفرنگ یہ ملید ایک یوز کرتے ہیں انٹرنیٹ پہ کہ اگر اس کائنات کا کوئی خالق ہے تو پھر اتنی پین اور سفرنگ کیوں ہے اس پہ ایک لیکچر ریکارڈ کریں آئی ایم ایل بیت کرام کی, کی اقوال معصومین اصل میں, اصل میں, میں اصل میں یہ تو ان کا ان کا ہے <سؤال> نا جو ایتھیس لوگ ہیں ان کا ہے مغرب میں جو لوگ رہتے ہیں مغربی اف... جی اس پہ, پہ آپ ایک لیکچر ریکارڈ کریں نا اس... انشاءاللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ اللہ نے چاہتے اس پہ ریکارڈ کرتے ہیں ٹھیک ہے نا اور آئیمہ کے اقوال اقوال آئیمہ علی بیت اکرام کی روشنی میں ان شاء اللہ حس ان شاء اللہ بہت مہربانی آپ کی خدا آپ کو عزت دے جزاک اللہ صرح. بہت خدا بہت بہت آپ کو سلامتی دے بہت مہربانی بہت مہربانی بہت مہربانی علی, علی الحسن بھائی بہت ان شاء اللہ پھر جزا آپ جزا سے ملاقات بارد. بارد. ہو اور انجینئر صاحب انشاءاللہ. کو ہمارا سلام کہہ دیجیے گا ان شاء اللہ بہت مہربانی السلام و خدا خدا حافظ اوکے جناب بہت مہربانی انجینئر ہمارے ساتھی علی الحسن بھائی کا اب ایک دو کال آ رہے ہیں ان کال لیں گے بھائیوں کا السلام علیکم بھائی صاحب بات کریں اپ والے بات کرو بھائی وعلیکم السلام ہیں خیریت سے ہیں میری میرا وقت تو نو بجے کا طے ہوا تھا بارہ بج رہے ہیں جی ہاں معذرت چاہتے ہیں بھائی اب اب آپ کو جو ہے اگلے ہفتے جو ہے ان جلدی وقت دیں گے ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے بہت معذرت اچھا میرا تعلیمی پس منظر جو ہے وہ مکارمت اللہ دیان سے ہے تو اس وجہ سے میں کچھ مختلف سوال آپ سے کرنا چاہوں گا جی جناب اچھا میں پہلے تو یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی غیر مسلم جو ہے وہ شیعہ اسلام لے کر آنا چاہتا ہے شیعہ مسلم شیعہ نقطہ نظر سے اسلام کو قبول کرنا چاہتا ہے تو ایسی کون سی بنیادیں ہیں یا کون سے ایسے میجر نظریات ہیں جس پر اس کو ایمان لانا ضروری ہے تو دیکھیں سب چیزوں پہ ایمان لانا ضروری ہے اگر وہ مسلمان نہیں ہے تو اس کو توحید پر جس طرح اہل بیت علیہ السلام نے توحید کہا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کسی پہ ظلم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ کبھی انجام نہیں دیتا اور اس کے علاوہ انبیاء علیہ السلام پہ ایمان ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان قرآن مجید پہ ایمان اور قیامت پہ ایمان اور اس کے بعد اللہ آپ کا بلا کرے آئم طاہرین بیت علیہم الصلاۃ وسلام کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کے بعد اللہ کے حجج ہیں اللہ کے اللہ کے نمائندے ہیں اللہ کے لسان ہیں اور دین کے کے نگہبان ہیں اور دین میں انہی کی تعت واجب ہے اور دین انہی سے لینا ہے ان باتوں پہ ایمان لانا ہوگا اس کے بعد نماز پڑھنا ہوگا روزہ رکھنا ہوگا اگر حج جا سکتا ہے تو حج پہ جانا ہوگا یہ سب چیزیں ضروری ہوگی تو اس میں جب آپ دیکھتے ہیں کہ جب آج کا کوئی نو مسلم اسلام لے کر آئے گا تو یہاں جو اختلافات ہیں ان کو پیش نظر وہ رکھ کر وہ اسلام لائے گا تو جس طرح میں نے شیعہ اسلام کی بات کی تو یہ چیزیں تو آپ کو تقریباً دوسرے جو نقطہ نظر رکھنے والے اہل سنت ہیں ان میں بھی یہ پائی جاتی ہیں آپ میں ایسا نمایاں فرق کیا ہے کہ جو شیعہ زاویہ نظر ہے شیعہ نکتہ نظر کے ساتھ جس پہ کوئی ایمان لائے تو پھر وہ مسلمان شمار ہوگا دیکھیں آپ کے آپ کے جو نکتہ نظر ہے نا آپ لوگوں کا اس میں یہ ہے پہلی جی. بات یہ جو تو توحید ہے توحید ہے کہ اللہ ایک جسم ہے اس میں بات تو یہی کہ اللہ ایک جسم ہے آسمان میں تو یہ جو یہ ہے وہ خود مخلوق ہے جو بھی جسم ہے تو ہوتا ہے وہ مخلوق ہوتا ہے اس کی ابتدا ہوتی ہے پہلی بات یہ ہے کہ ہم شروع کرتے ہیں توحید سے توحید سے جو اصل ہے دین کا اللہ تعالیٰ وہ آپ کے فون کی وجہ سے ہوگی نا آپ کا کنیکشن ضعیف ہوگا مجھے نہیں معلوم تو سب سے پہلے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اللہ تعالیٰ کی ذات جو کانسیپٹ توحید کا شیعہ مذہب میں ہے وہ کسی اور مذہب میں نہیں ہے وہ اس طرح ہے کہ کیونکہ اللہ تعالیٰ کی جسمانیت آپ اس کو جسم نہ بھی کہا نا تو جب آپ نے اس کو آسمان میں ڈال دیا اور جب آپ نے کہا کہ وہ اس کو ہم دیکھتے ہیں روز قیامت وہ جسم ہی بن گیا تو یہ اس کی اپنی مخلوقیت اس سے لازم آتا ہے تو تو ہمارے ہاں اللہ تعالیٰ جسم نہیں ہے ہمارے پاس یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز کا وہ خالق ہے وہ اس کا اپنا کوئی خالق نہیں ہے ٹھیک ہے نا لیکن آپ لوگ جب کہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ نظر آتا ہے تو وہ بقیہ اجسام کی طرح کا جسم ہے وہ اس کا خالق بنانے والا کون ہے کیونکہ ہر جسم کا ابتدا ہے ہر جسم کا ابتدا ہے ہر جو چیز جو جس میں تغیر ہے کل متغیر ان حادث ایک عقلی آپ جو کمپیریٹو ریلیجن پڑھتے ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کل متغیرن کہ ہر چیز میں جو تغیر ہے اس کی ایک ابتدا ہے وہ نہیں تھا بعد میں وہ پیدا ہوا ہے تو اس کو پیدا کرنے والا کون ہے پہلی بات یہ ہے، دوسری بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کے مذہب میں خیر اور شر دونوں اللہ کی جانب سے ہے اللہ اللہ خیر اور شر دونوں اللہ کی جانب سے ہیں پہلے اور ہمارے افعال کا خالق خود اللہ تعالیٰ ہے نیت بھی اللہ پر پیدا کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ خود ہمارے افعال کو خلق کرتا ہے ٹھیک ہے نا کوئی شخص اگر زنا کرتا ہے یعنی اللہ تعالیٰ اس کے وجود میں زنا کو وجود میں لاتا ہے اس کے وجود میں مثلاً جیسے آپ ایک ایک درخت کو ہوا ہوا اس میں حرکت پیدا کر دیتی ہے اسی طرح ہمارے جو افعال ہیں اس کا خالق اللہ تعالیٰ ہے ایک شخص کافر ہے اس کے کفر کو اللہ نے پیدا کیا ہے ایک شخص مومن ہے اس کے ایمان کو اللہ نے پیدا کیا ہے تو پھر اللہ نے پھر اس کا مطلب ہے کہ اگر کافر کو اللہ نے کافر بنایا ہے اور وہ جو کفر کرتا ہے سجدہ کرتا ہے بدھ کے سامنے یہ سب اللہ تعالیٰ نے یہ افعال خلق کیے ہیں اس میں اس کے وجود میں تو پھر کتاب کیوں نازل حاصل کیا پیغمبر کیوں بھیجا پھر اس کے حساب کتاب کیوں لیتا ہے فرض کریں مجھے اللہ نے کافر بنایا ہے میں روز قیامت آ جاتا ہوں مجھے مجھ سے اللہ حساب لیتا ہے کہ تو کافر کیوں بنائے بھائی اور مجھے جہنم بھیج دے جہلان کہ اس نے خود مجھے کافر بنایا اور پھر میرے وجود میں کف کفریہ جو افعال تھے اس نے پیدا کیے اور اب کیونکہ شر بھی اسی کی جانب سے ہے اور پھر مجھے جہنم میں ڈال دیتا ہے جہنم میں اس سے کیا لازم آتا ہے اس سے لازم آتا ہے کہ شریعتی باطل ہے اللہ ظالم ہے اور یہ پورا سب کچھ جوک ہے ایک بہت بڑا ڈرامہ ہے پورا اسلام شرائع پیغمبر معجزے وغیرہ قرآن بھیجو شریعت بھیجو بھائی جب جب سب کچھ تو کراتا ایمان بھی تجھ سے ہے میں چاہوں بھی تو مومن نہیں بن سکتا ٹھیک ہے نا میں چاہوں بھی نماز نہیں پڑھ سکتا میرے سے تو کفر کے ہی صادر ہوں گے تو پھر تو پھر یہ ڈرامہ کیوں یہ ڈرامہ سب یہ سب اور آپ کے عقیدے سے اللہ کے متعلق آپ کے عقیدے سے اللہ کی مخلوقیت لازم آتا ہے اور پورے دین کے بتلان لازم آتا ہے ٹھیک ہے نا اس کے بعد اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کے متعلق کون سے غلطی سزا آپ کے کتب میں ہے کہ بری وہ لوگوں کو گالی دیتے تھے اور اللہ آپ کا بلا کرے ان سے غلطیاں سرزت ہوئی ہیں کہ بلے مسلم میں ایک باب ہے پورا باب ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا کرتے تھے لوگوں کو غلط غلط گالیاں دیتے تھے ان کو لانتیں کرتے تھے اور وہ جو ہیں اس بات کے مستحق نہیں ہوتے تھے اچھا ایک باب ہے ہاں ایک منٹ ایک منٹ بھائی وہ جو وہ چیزیں جو جو کیوں ایک شخص کیوں شیعہ بنے نا اللہ کے متعلق تو ہم نے کہہ دیا وہ اختصار کے ساتھ کہ اللہ کے متعلق عقیدہ آپ کا کتنا بات ہے اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یہ دیکھو یہ کتاب ہے مسلم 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 ابن حجاج میں جزوی میں جانے سے پہلے کچھ تھوڑا سا اوکے یہ ہے باب ملعنہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم او دعا علیہ ولیس ہوا اہلا لذالک ان شخص وہ اشرا اشخاص جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا دیا اور ان کو لانت کیا اور ان کو گالی دیا اور وہ اس کے مستحق نہیں تھے یہ کیسا پیغمبر ہے بھائی یہ یہی پی, یہی پیغمبر بھیجنا تھا ہے جو گالی دیتا ہے آپ جا کے دیکھیں کرسچن پادریوں دکھے کو آپ کرسچن پادری کو دیکھیں کتنا اخلاق اچھا ہوتا ہے کتنا اخلاق اچھا ہوتا ہے کرسچن پادریوں کا نہیں وہ مجھے مجھے میں اناجیل سے واقف ہوں تو مجھے پتا ہے کہ مسیح نے کس طرح اس میں کلام کیا ہوا ہے مسیح نے جو یہودیوں کا مطلق یا اپنے جو ماننے والے تھے حتیٰ کہ اپنے اصحاب کا مطلق جو زبان استعمال کی ہوئی ہے وہ اناجیل سے میں واقف ہوں میں باقی کتب سے واقف ہوں میں جزوی مثالوں میں کسی اور طرف نہیں جانا چاہتا تو رسالت ہے نا رسالت جزوی بات ہے رسالت کب سے جزوی نہیں آپ دیکھیں جب نظیر پیش کر رہے ہیں سنت کے کتب سے وہ جزوی بات ہے اچھا میں اس پر آتا ہوں کہ آپ نے کچھ دیر پہلے ابھی کہا تھا کہ آئمہ جو ہیں انہوں نے بعض روات کو اوپر لانت کی ہوئی ہے اور آپ نے خود کہا کہ وہ لانت ان کی جان بچانے کے لیے تھی یعنی کہ لانت ان افراد پر کی گئی کہ جو اس کے مستحق نہیں تھے تو آپ جس مقدمے کو امام معصوم کے اندر مان رہے ہیں وہ رسالت میں ماننے میں کیا استحالہ ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی کو کسی کی جان بچانے کے لیے وہ لانت نہیں کرتے تھے وہ ایسے غصے میں آ کر نہیں حکمت کوئی کو کو حکمت نہیں او بھائی اب مجھے آپ نے پڑھنے نہیں دیا اپ نا آپ نے مجھے پڑھنے نہیں دیا اس میں کوئی حکمت ہی نہیں ہے یعنی وہ غلطی کے طور پہ لانت کرتے تھے دیکھیں جس... وہ نہیں کہ حکمت کے طور پر کسی کو گالی دی بھائی کہ اس میں کسی کا فائدہ ہے وہ ایسے غصے میں آ کر غلطی میں جیسے عام مسلمان عام آدمی ہے نا کسی کو غصہ آ گیا بھوک مجھے مثلا میں مجھے بھوک لگتا ہے تو مجھے بڑا جلدی غصہ آ جاتا ہے اس طرح سے اس طرح سے بھائی گالی دیتے تھے اس میں بڑی زمین جناب امیر میرالمکمین مولا علی سے اس طرح کا کلام سرزد ہے اپنے بچوں کے متعلق ہے کتب میں موجود ہے ہمارے کتب میں دکھاؤ ہم اس کا جواب دیں گے

جب آپ لوگوں نے پیغمبر کو معاف نہیں کیا تو امیر الم علیہ السلام کے خلاف با... کے متعلق نقل کرو گے نا میں <laughs> بنیادی طور پر آپ <laughs> سے پوچھنا یہ چاہتا تھا کہ حق و باطل کا امتیاز کس طرح ہے روایات کی کتب روایات کتب میں درج ہیں اب بعض پسند کی روایات کو آپ بھی بخاری مسلم سے لے رہے ہیں مان رہے ہیں زہبی کی تصحیح مانتے ہیں اور ان ایما پر اعتماد کر رہے ہیں یا محض التظام خسم کے لیے وہ پیش کرتے ہیں آپ کا ان کتب پر اعتماد نہیں آپ نے ابھی جو لائف سیشن کیا اس میں حدیث سکلین کے اوپر گفتگو کی ہے حدیث غدیر کے اوپر جو ہے اپنے گفتگو کی ہے تو آپ کس یعنی کہ اگر آپ کا ان کتب پر اعتماد نہیں ہے تو اس کو پیش کرنے چے مانا دار دی ہاں مانا اس کا یہ ہے عزیزو میرا نہ زہبی پر اعتبار ہے نہ یعقوب ابن سفیان فسوی پر اعتبار ہے نہ بلاتوری ان پہ کسی پہ اعتبار نہیں ہے ہم اس لیے پیش کرتے ہیں آپ لوگوں جی. کے لیے کہ آپ ان کو حجت مانتے ہیں ٹھیک ہے نا آپ ان کو حجت مانتے ہیں تو ہم آپ اس لئے پیش ایس... کرتے ہیں میں اپنے عقیدے میں اپنے عقیدے سمجھنے کے لیے دعوت دے رہے ہیں اہل سنت کو یعنی کہ آپ ایک ایسی چیز کی اہل سنت کو دعوت دے رہے ہیں جو آپ کے ہاں باطل ہے نہیں دیکھیں عزیز جب کسی شخص سے استدلال کیا جاتا ہے خسم سے مخالف سے تو مخالف کے لیے وہ دلیل لائے جاتا ہے جو اس کے اس کے نزدیک مقبول ہو اس کے پاس حجت ہو اگر میں آپ کے ابھی میرے آپ لوگوں سے گفتگو کر رہا ہوں کہ حدیث غدیر جو ہے امامت پہ دلالت کرتی ہے ٹھیک ہے نا اگر میں شیعہ حدیث سے ثابت کروں تو وہ آپ لوگ متاثر نہیں ہوں گے کہتے ہیں یہ شیعہ کتب میں ہمیں سے کیا کام جب آپ کی کتب سے ثابت کرتے ہیں تو یہ آپ کے لیے حجت ہے آپ آپ کو ماننا پڑتا ہے اگر آپ میں انصاف ہے اگر آپ اتنی اتنی واضح بات کو نہیں سمجھتے تو میں کیا عرض کروں بھائی استدلال کے طریقہ کار یہی ہو سکتا ہے آپ آپ مسلسل ابھی آپ جائیں امریکہ کے کسی کورٹ میں یا پاکستان کی کسی کورٹ میں جائیں کوئی کوئی وہاں پہ آپ مقدمہ لڑ رہے ہیں وہاں پہ پاکستان کے جو قوانین ہیں وہ انگریزوں کے زمانے کا ہے نا وہ انگریزوں کے زمانے آپ کہتے ہیں کہ میں مسلمان ہوں میں تو صرف شریعت کو مانتا ہوں میں انگریزوں کا قانون نہیں مانتا لیکن وہ کورٹ میں جب آپ جائیں گے نا تو وہاں پہ کیونکہ جج اور آپ کا جو مخالف فریق ہے وہ تو شری وہ شریک بات کو نہیں مانے گا وہ تو کہے گا کہ آپ جو ہیں وہ جو پاکستان کا قانون ہے جو سول کوڈ ہے اس سے دلیل لے کے آؤ تو آپ کو اسی سے دلیل لانا ہوگا ٹھیک اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس کو صحیح مانتے ہیں یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ مخالف جو ہے آپ کو صرف یہ سی بات کو مانتا ہے تو اس کے لیے آپ کو حجت لانا ہوتا ہے سمجھ گئے بات ٹھیک ہے میں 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 اصل میں میرا سوال جس نوعیت کا تھا یہ بالکل اس سے سمت جو ہے مختلف ہو گئی ہے میں بنیادی طور پر جو پوچھنا چاہتا تھا وہ یہ تھا کہ ایسا کرائیٹیریا آپ کے پاس کیا ہے کہ قرآن سے استدلال جو ہے وہ اہل سنت بھی کر رہے ہیں اور ان کے پاس بھی روایات کا ذخیرہ ہے اور روات بھی سندے بھی آپ کے پاس بھی موجود ہیں ان کے پاس بھی موجود ہے تو آپ نظریات کی بنا پر بعض روایات کو صحیح مان رہے ہوتے ہیں بعض کا رد کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کے پاس ایسا کرائٹیریا کون سا ہے آپ قرآن میں نے آپ کی گفتگو سنی آپ تو قرآن میں بھی جو ہے وہ کمی کے قائل ہیں مجھے یہ تھوڑی سی وضاحت بھی کی جائے کہ آپ محض کمی کے قائل ہیں یا زیادتی کے بھی قائل ہیں یہ دو معنی ہوں گے اس کی میں نے کبھی نہیں کہا قرآن میں اضافہ ہے میں نے تو نہیں کہا میں نے کہا فریقین کے احادیث اسی بات پہ دلالت کرتی ہیں کہ قرآن میں کمی واقع ہوئی ہے فریقین کے احادیث بالخصوص آپ لوگوں کے احادیث بخاری مسلم اور صحابہ کی شہادتیں عمر عمر خطاب کی شہادت اس بات پہ دلالت کرتی ہیں ٹھیک ہے نا اس کے متعلق اب آپ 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 نے کہا کہ اگر ایک شخص شیعہ بننا چاہتا ہے تو اس کو کون سی بنیادی باتیں ہیں بہت ساری بنیادی باتیں ہیں توحید سے لیتے ہیں نا پھر نبوت کی طرف آتے ہیں ہمارے ہاں نبی معصوم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معصوم ہے وہ اس طرح غلطی نہیں کرتا اللہ ایسے میں جزیات کی طرف نہیں جانا چاہتا ہوں اسم نبو... نبوت اسمت جزئی نہیں ہے نہیں نبی کا معصوم ہونا نہیں دیکھیں نبی کا معصوم ہونا انحصار کہاں کرے گا آپ کہاں سے یہ دیکھیں گے کہ یہ حق اور باطل کا نظریہ ہے نبی سے کبھی خطاب واقع ہوتی ہے یہ باطل ہے اس کا انحصار حق, اور حق اور و باطل, باطل, کا باطل کو چھوڑو نا کو ابھی،, ابھی حق و باطل کی بات ابھی فرق بتا رہے ہیں کون سا حق ہے کون سا باطل ہے وہ ابھی بات میں آئے گا ابھی فرق بتا رہے ہیں کہ آپ کیا کو کیا کو رہے ہیں کہ ایک شخص شیعہ ہوگا شیعہ شیع ہوگا اس, فرق اس کو کیا آئے گا آدم آئے گا دیکھیں، آپ دیکھیں فرق کب بتایا جائے گا کہ جب آپ پہلے حق اور باطل کی تعین کریں گے کہ اس طرح کا نظریہ حق ہے اور حق کے لیے یہ چیزیں ہیں تو حق کا میار کیا ہے آپ کے پاس جو آپ کہہ رہے ہیں وہ حق ہے حق کا میار یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اچھی طرح سے سن لو اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل دیا ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل دیا ہے ٹھیک ہے نا عقل دیا ہے عقل سے بہت ساری باتیں پتہ چل جاتی ہیں اگر عقل نہ ہو انسان کے پاس تو کسی کو نہیں پتہ ہوتا نا چاہے آپ بدھ کے سامنے سجدہ کریں چاہے کعبے میں جا کے ادھر طواف کریں دونوں تو ایک ہی تو ہے تو عقل ہی بات سنو نا بات ختم کر رہے ہیں تو اگر عقل نہ ہو اگر انسان کے پاس عقل نہ ہو عقل کی روشنی نہ عقل ہی ہے تو ہم سمجھتے ہیں پتہ ہے قرآن حق ہے نا عقل ہی کی وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حق ہیں ٹھیک ہے نا حق ہی کی و... عقل ہی کی بدولت ہم سمجھتے ہیں کہ بت خدا نہیں ہو سکتا بت اللہ نہیں ہو سکتا بت تو پتھر کا بنا ہوا ہے ٹھیک ہے نا اگر عقل نہ ہو تو حق اور باطل میں فرق نہیں پتہ چل جاتا پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو عقل دیا ہے اور عقل ایک ایسا چراغ ہے کہ اس کی روشنی میں اگر انسان انصاف کرے اور عقل سے فائدہ اٹھائے تو اس میں حق و باطل اس کو نظر آ جاتا ہے کہ کون سی بات سچ ہے کون سی بات جھوٹ ہے یہ پہلی بات ہے کہ عقل یہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے باطن میں ایک ایک ایسا چراغ رکھا ہے سمجھ میں آئی بات دوسری بات یہ ہے کہ سب مسلمانوں کا اجماع ہے کہ قرآن میں جید اللہ کا کلام ہے ٹھیک ہے نا سب مسلمان وہ صحابہ جو کہتے تھے قرآن ناقص ہے وہ بھی کہتے تھے کہ قرآن یہ قرآن جو ہے یہ قرآن اللہ کا کلام ہے ٹھیک ہے نا یہ قرآن مجید اللہ کا کلام ہے اللہ کی جانب سے ہے سب مسلمانوں حدیث میں سب کا اختلاف ہے حدیث بعض احادیث کچھ طائفے مانتے ہیں بعض احادیث کچھ طائفے مانتے ہیں حدیث قرآن پہ تو سب کا اجماع ہے کہ قرآن صحیح ہے ٹھیک ہے نا اگر قرآن کسی مسئلے پہ نص ہے سری ہے ٹھیک ہے मैं, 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 بات بات کرنے دو نا بھائی وہ بات کرنے دو نا سوال کرتے اوپر جواب نہیں دینے دیتے اگر قرآن پہ نص ہے بتاتا ہے یہ بات بات حق ہے ہے یہ باطل بشرط کہ وہ نص ہو سریح ہو اس طرح نہ ہو کہ احتمالات ہوں ایک احتمال یہ ہے ایک احتمال یہ ہے وہ مبہم ہو آیت متشابہات میں سے ہو اگر سریح ہے تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ اس کا مطلب یہ ہے ٹھیک ہے نا اس کے بعد وہ اس سے حق و باطل پتہ چل جاتا ہے اس کے بعد احادیث کی باری آتی ہے کیونکہ ہم مسلمانوں میں اجماع ہے کہ قرآن حق ہے قرآن حق ہے اور احادیث میں ہم آپس میں اختلاف کرتے ہیں اگر وہ احادیث جو قرآن کے موافق ہیں یعنی ایک حدیث آتا ہے ہمارے پاس اس کی شاہد اس کی صدق کی دلیل قرآن سے ہمیں مل جاتا ہے حدیث ایسا ہے کہ اس کی شہادت قرآن اس کی صادق ہونے پہ شہادت دے دیتا ہے تو بلا شک کو بلا رہے وہ حدیث صحیح ہے اور سب امت کو وہ پھر ماننا پڑے گا پوری امت کو اس بات کو ماننا پڑے گا کیونکہ امت کا اجماع کیا ہے قرآن حق ہے اگر کوئی ایسی دلیل حدیث آ گئی چاہے شیعہ حدیث ہو چاہے مخالف کی حدیث کوئی بات نہیں لیکن اگر اس کی صدق کی اس کی سچ ہونے کی دلیل قرآن میں موجود ہے تو پھر یا تو پھر قرآن کو جٹلاؤ ور قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے پھر کافر بن جاؤ لیکن اگر قرآن کو مانتے ہو تو پھر تو ماننا پڑے گا کہ یہ حدیث بھی صحیح ہے سمجھ میں آئی نا بات آپ اور جب یہ ہاں جب یہ مان گئے تو پھر تو پھر حد کو باطل کے کی معیار کیا تو اہل والسلام قران كريم میں فرقان مجید میں انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا اور سب فرقوں کا اجماع ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیات طیبہ کے متعلق پڑھا آه. ہے انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون قرآن مجید میں آیت ہے کہ آپ کا ولی صرف کون ہے وہی ہے جو رکوع کے حالت میں زکوۃ دے اور مسلمانوں نے دونوں فرقین روایت کیا کہ یہ زکاة کس نے عطا کیا تھا خاتم انگوٹی امیر المؤمنین علیہ السلام نے اپنے رکوع کے حالت میں عطا کیا تھا اس کے علاوہ دوسرے آیات ہیں تو اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ اہل بیت تاہرین علیہ السلام پوری امت کو ماننا پڑے گا پر تو ہم نے عرض کیا وہ حدیث جس کی شاہد قرآن میں ہو پھر وہ حدیث سب کے لیے حجت ہے سب کے حدیث ثابت ہو جاتا ہے کہ کہ یہ حدیث کی شاہد قرآن مجید میں ہے تو پھر اہل بیت علیہ السلام معصوم ہے اہل بیت علیہ السلام متحر ہیں تو پھر سب کو ماننا پڑے گا کہ اہل بیت علیہ السلام متحر ہے وہ احادیث جو دونوں فرقوں کے درمیان چوتھا منزل جو دونوں فرقے مانتے ہیں کہ حدیث صحیح ہیں آپ بھی مانتے ہیں ہم بھی مانتے ہیں مثلا حدیث غدیر ہے حدیث ثقلین ہے حدیث ثقلین میں نے آج دکھایا ہے شرط تو مانتے ہی ہیں آپ کے کتب میں بھی ہے ٹھیک ہے نا آپ کے کتب میں صحیح صنعت کے ساتھ مرویا کہ اگر گمراہی سے بچنا ہے تو قرآن اور عثرت کی پیروی کرو قرآن اور حضرت کی پیروی کرو یہ صحیح سا آسانی کے ساتھ موجود ہے بہت سارے اور بہت سارے آسانی میں نے نہیں دکھا ہے تو پھر ماننا پڑے گا تو حق اور باطل کا معیار کیا ہے معیار میں, میں نے بتا دیا عقل, عقل ہے قرآن ہے عقل ہے قرآن ہے اور وہ احادیث جو کی صدق کے دلیل قرآن سے ہو اور وہ اس احادیث سے اہل بیت علیہ السلام کی عصمت کا پتہ چل جاتا ہے اور اس کے بعد اہل بیت طاہرین علیہ السلاۃ وسلام ہے کیونکہ دونوں فرقوں کا اجماع ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر گمراہی سے بچنا ہے تو قرآن اور عطرت کی پیروی کرو حکم مزید جی ٹھیک ہے آپ نے کافی تفصیلی گفتگو کی ہے میں تھوڑا سا اس کے اوپر کمنٹ کرنا چاہتا ہوں آپ نے پہلی چیز جو ہے وہ عقل کو معیار ٹھہرایا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ سمجھتے ہوں کہ عقل جو ہے وہ تمام انسانوں کی جو عقل سات عرب کی آبادی اور یہاں چار پانچ ہزار سے زائد مذہب پائے جاتے ہیں ان کی عقل میں تفاوت ہے یہ پتہ نہیں آپ اس کو کس طرح لیں گے خیر قرآن پاک کی جہاں تک بات ہے تو آپ نے پچھلی گفتگو میں جو یہ بات کہی تھی کہ کسی ثابت سے یہ ثابت نہیں ہے کہ انہوں نے دعویٰ کیا ہو کہ قرآن جو ہے یہ مکمل ہے تو میں چاہتا ہوں کہ میں کچھ روایات ایک دو آپ کے سامنے اگر پیش کر دوں تو جس میں اگر میں محمد بن حنفیہ جو ہیں حضرت علی کے بیٹے جو ہیں ان کا قول جو بخاری شریف میں بھی ہے اور مسند احمد بن حنبل میں بھی اور حضرت ابن عباس سے بھی یہ روایت مروی ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ما تارا کا رسول اللہ علیہ وسلم الا ما زین اللہ ماں بہن خود سمجھدار ہیں کہ رسول اللہ علیہ وسلم نے اگر قرآن میں آپ کمی کا قول کریں گے تو یہ سبھی تو کم سے کم کہہ رہے ہیں کہ یہ جو یہ جو دو یعنی ان میں جو ہے رسول اللہ علیہ وسلم اس کے سوا کچھ نہیں چھوڑا تو سوا چھوڑنے کا قول تو آپ کر رہے ہیں لیکن محمد بن حنفیہ نہیں کر رہے یہ مسند احمد میں اگر کہیں گے میں رقم حدیث بتا دیتا ہوں اور بخاری شریف میں یہ موجود ہے اور جناب مولا علی بھائی یہ قرآن میں نقصان نہیں مولا علی کا فرمان جو موجود ہے جس میں انہوں نے قرآن پاک کے متعلق کلام کیا ہے اور بخاری شریف میں وہ موجود ہے کہ انہوں نے خطبہ دیا اور فرمایا کتاب الن کرا اللہ کتاب اللہ تو اگر کتاب اللہ کے سوا کچھ ایسی چیزیں تھیں جو کتاب اللہ وہ جس کو سب کتاب اللہ سمجھ رہے اس کے سوا بھی ان کے پاس کچھ ہوتا تو وہ ضرور اس کو پیش کر دیتے یہ تو اس بات کا جواب ہے کہ جو آپ کمی کا قول کر رہے ہیں یہ محمد بن حنفیہ عبداللہ بن عباس جو اہل بیت کے افراد ہیں اور حضرت علی خود یہ قول کر رہے ہیں اچھی بات ہے آپ جواب سنو جواب سنو اس کا جواب سنو آپ نے تفصیلی بات کی تھی تو میں چاہتا ہوں کہ آپ لازمی میں جواب سنوں گا آپ کا میں نے جو تفصیلی بات کی وہ صحیح بات کیا نا وہ عقل کی بات کیا آپ نے جو تفصیلی بات کی وہ بالکل سب کا وقت کا زیاہ کی بات کیا نا وقت ضائع کرنے والی بات کیا نا آپ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس ایسا دلیل ہے کہ صحابہ نے کہا ہے کہ قرآن میں سے کچھ گٹا نہیں ہے جو پیش کیا ہے نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہیں چھوڑا سوائے قرآن کے یا ہمارے پاس کوئی کتاب نہیں ہے کہ اس کو ہم پڑھیں سوائے قرآن کے تو اس میں کہاں ہے کہ اس میں کوئی کمی نہیں ہے اس میں وہ کہاں ہے ہے یہ کیا یعنی کہ یہ اشارہ تو کہہ رہے تھے اپنے اور آپ جانتے ہیں کہ یہ مختار جو تھا جس نے وحی کا دعوی کیا تھا یہ اس اس وقت کی بات ہے اور احمد میں وہ الفاظ موجود ہیں تو یہ اس وقت میں کہہ رہے ہیں اچھا تو یہ تو آپ سمجھتے ہیں اس کی دلالت کرتا ہے کہ قرآن میں کوئی نقصان نہیں ہے ٹھیک ہے نا ماں صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسا نہیں چھوڑا آپ کہتے ہیں چھوڑا ہے بہت کچھ آپ کا یہ دعویٰ ہے میں یہ کہہ رہا ہوں محمد بن حنفی کہتے ہیں ماں تارک رسول ہاں اچھا وہ تو آپ کی کتاب میں نا آپ کی کتاب ہمارے لئے حجت نہیں ہے دیکھیں آپ کہتے ہیں اس روایت اس روایت آپ نے پہلے دعویٰ کیا تھا کہ کسی روایت میں یہ نہیں ہے میں نے آپ کو وہ دلیل کے طور پر کول پیش کر دیا آپ یہ تو میں نے کیا اس کی سنہ صحیح ہے کہا کہ ہماری کتاب میں ہے آپ نے کہا تھا کہ کسی صحابی کا کسی صحابی کا یہ قول نہیں ہے کہ انہوں نے قرآن کو ثابت مانا ہو مکمل مانا مکمل معذرت غالباً اس مفہوم ہے اسی کا طرح کا یہ مکمل کا قول ہے اچھا بھائی آپ جو ہے نا وہ آپ نے کہا کہ پہلا شرط ہے عقل کا تو آپ کا جو ہمارے آپ اس سے اختلاف ہے بھائی میں چلیں یہاں بس ختم بات مازید آپ سے کیا گفتگو کریں جب آپ اتنا نہیں سمجھتے بھائی چلیں میں اس سواب کو چھوڑ دیتا ہوں میں کہتا ہوں نا مثلا میں ابھی کہتا ہوں کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے تو آپ اس سے مطلب نکال دے کہ اسلام آباد جو ہے وہ گندا شہر ہے ان دونوں باتوں میں کیا ربتا ہے بھائی کراچی بڑا شہر ہے اسلام آباد ہے میرا وقت اور دیکھنے والوں کا بھی وقت ہے نا اگر آپ یہاں پہ آتے ہیں بات سنیں آپ یہاں پہ آتے ہیں بات نہیں کرتے یہاں پہ آ کر جو بھی ذہن میں آئے اس کو پھینک دیتے ہیں اتنے لوگ دیکھ رہے ہیں ان سے ظلم نہیں ہے میں کیوں ان کا وقت ضائع کروں اپنا وقت ضائع کروں آپ کے ساتھ بات کرتے ہوئے آپ یہاں لائیو سیشن کر کارے سامن سن لیں گے آپ دو چار منٹ کا ٹائم تو دیں ذرا مجھے میں چلے دو منٹ بات کرو ابھی مزید میں مانگ رہا ہوں دو چار منٹ کا تاکہ آپ دو چار منٹ تاکہ میں مزید آپ نے آپ نے دیکھیں وہ قرآن نے بھی فرمایا ہاں ٹھیک ہے میں اس کے دیکھیں میں نے میں نے یہ محسوس کیا میں نے زیادہ آپ کے لیکچر نہیں سنے لیکن جو کم بہت کم جو سنے ہیں ان میں مجھے جس چیز کا احساس ہوا آپ بعض عبارات میں تصرفات سے کام لیتے ہیں آپ نے الدب البفرد سے کچھ دن پہلے ابھی روایت پڑھی جس میں واضح طور پر لکھا راج المن اہل آپ سند میں کلام پڑھ رہے ہیں اور پھر آپ کو حضرت ابو بکر کی طرف پیش کر رہے ہیں اور وہ بالکل جو ہے مجھول العین مبہم راوی ہے اس میں آپ اس کو بطور حجت پیش کر رہے ہیں اور وہ جاہل آدمی ایک تھا جس کو نہیں اس چیز کا پتہ تھا اس کا جواب لے لو پر اس کا جواب لے لو ٹھیک ہے نا آپ جا کے دیکھو کتاب صحیح جو صحیح ہے عدم مفرد کی اب آپ اب ابھی سرن پڑھ دیں آپ سرن ٹھیک ہے میں نے سرن پڑھی ہوئی ہے اسی میں آپ نے راجل من حل بسرہ پڑھا ہے البانی نے اس حدیث کی تصحیح کیا ہے اور آب آب اجازت, مجھے دیں؟ سن... اجازت دیں جس شخص نے ہمیں فون کیا تھا بھائی اس نے کہا تھا کہ اس اس کی کی کوئی کوئی سند سند نہیں نہیں ہے ہے یہ, یہ کتاب کنز العمال میں اور اس کی کوئی سند نہیں ہے ہم نے اس کا سند پیش کیا کہ بخاری نے اس کو روایت کیا ہے اب آپ کہتے ہیں نا کہ یہ اس سند میں ایک شخص مجھول ہے یہ دوسری بات ہے کہ لیکن یہ حدیث وہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر سے یہ کہا ہے جس و من دبی بنا کہ شرک تجھ میں پوشیدہ ہے اس بات سے دبی بنا چونٹی کے رقم سے زیادہ پوشیدہ ہے اب آپ کہتے ہیں بخاری نے نقل کیا ہے مخاطب ابوبکر ابوبکر آپ کہتے ہیں یہ سنت صحیح نہیں ہے یہ دوسری بات ہے میں نے کوئی غلط بیانی نہیں لیا ہے میں نے کوئی غلط ترجمہ نہیں کیا ہے اب آپ کہتے ہیں یہ سنت صحیح نہیں تو اس کو جا کے صحیح ہے میں ابھی آپ کو البانی کی کتاب دکھاتا ہوں البانی صاحب کی کتاب دکھاتا ہوں آآ آآ کیا ہے اس کا نام صحیح ادب ادب مفرت اس نے اس حدیث کی تصحیح کیا ٹھیک ہے نا صحیح ادب مفرت ایک منٹ میں ایک کتاب نکال دوں الادب المفرد جی جی کتاب دکھاؤں ایک منٹ ایک منٹ کتاب دکھائیں آپ ہاں دکھاتے ہیں ایک منٹ دو سو ستاسٹ سفر نمبر دو سو ستاسٹ

تجھ میں اگر تمیز نہیں بات کرنے کی تو خدا حافظ کسی اور سے بات کر لینا ٹھیک ہے نا اگر ایک دفعہ مزید کاٹا تو بر فون کاٹتے ہیں وہ حدیث پڑھنے دو اے ابو بکر لشق و بے شک شرک تجھ میں تجھ لوگوں میں تیرے خاندان میں اخفا من دبی بن نمل. چونٹی کی حرکت سے زیادہ پوشیدہ ہے وہ البانی صاحب کیا کہتے ہیں صحیحن حدیث صحیح حدیث صحیح ہے حدیث صحیح ہے جا کے البانی سے پوچھو کیوں حدیث صحیح ہے اس نے تحقیق کیا نا وہ کہتا ہے کہ یہ حدیث صحیح اب میری تحقیق کو نہیں مانتے وہ البانی سے جا کے لڑو ٹھیک ہے اب آپ کا کوئی فرمائش ہے تو بولو اس کے بعد آپ سے خدا حافظی ہے میرا ٹھیک ہے میں میں رکھتو فیکم کا معنی آپ نے جو کیا ہے اگر وہ یہاں کر لیے جائے تو یہ ٹھیک ہو جائے گا چلے میں اس کو چھوڑتا ہوں آپ نے احمد بن شعب النسائی کی وفات کا جو ذکر کیا ہے کہ ان کو اس وجہ سے قتل کیا گیا تو جناب میرے معاویہ کو فضائل پر اس کی ذرا سند پیش کر دیں یہ کہاں ہیں مجھے پتا ہے یہ جہاں ہے لیکن میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ یہ سند صحیح نہیں آپ کس طرح اس کو بیان کرتے ہیں جو ہمارے ہاں بھی صحیح نہیں ہے اچھا اچھا اب علماء کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے اس کی بھی سند ہونی چاہیے ٹھیک ہے نا ہاں بلکل ہوتا ہے سند ہے آپ نے یہ قصہ کہاں سے پڑھا ہے اس کے بعد اس کے بعد جو نا اس کے بعد دیکھو اس کے بعد جو بھی تم نقل کرتے ہو کہ مثلا احمد نے کہا کہ فلان شخص سقہ ہے یا ابن معین نے اس کی توثیق کی ہے فلانے اس ابو داود نے ابی ابن حاتم نے اس سب کی تم تم سند لے کے آؤ پھر تو تمہارا پورا مذہب ہے آپ احمد ابن شعیب نسائی کا دیکھیں احمد ابن شعیب نسائی کا جو قتل ہوا ہے آپ کے آپ مانتے ہیں کہ آپ کے کتب میں موجود ہے کہ اس کا قتل میں موجود ہونا کافی نہیں آپ اس کی سند پیش کر دیں میں تو یہ کہہ رہا ہوں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ کے کتب میں موجود ہے کچھ پڑھوں گا تو پھر آپ کہیں گے نہیں وہ ایک حدیث ہے بھائی ایک ایک وہ چیزیں ہیں جس کے جس کے لیے ہمیں یہ نہیں ہے کہ اس کے لیے سند لانی چاہیے مثلا فلان عالم کو میں جواب دیتا ہوں میں دکھاتا ہوں کہ احمد ابن شعیب کو کس نے قتل کیا ٹھیک ہے نا آف لائن سنو تم بہت مہربانی نسائی کو کس نے قتل کیا ہے احمد ابن شعیب نسائی اچھا اس کے ہمیں حوالہ موجود ہے اچھا اس میں حوالہ موجود ہے جن لوگوں نے ذکر کیا ہے حاکم نے مستدرک میں وغیرہ میں اب مستدرک میں نہیں تو اپنے کتب میں وہ حاکم نے ذکر کیا ہے اچھا

وابن الشيخ علي بن عمر يعني دار القطني حافظ ابو الحسن دار القطني فرمات تھے كان ابو عبد الرحمن النسائي افقه مشايخ مصر في عصره ابو الحسن دار القطني کہتے تھے کہ حافظ النسائي مصر کے سب سے بڑے حدیث کے شیخ تھے من الاثار والسقيم من الاثار سب سے بڑے محدث تھے فقه میں حدیث میں علم میں بہت بڑھ گیا ان کی مقام فصول فضائل معاویہ ان سے پوچھا گیا معاویہ کے فضائل فامسک سک اس نے معاویہ کے فضائل نہیں سنائے فضا ربوح الجامع مسجد میں ان کو مارا گیا پھر ان کو مکے کی طرف نکالا گیا اور وہ مکے میں مکے چ... مکے چ... کی طرف لے جائے گئے اور وہاں پہ ان کو قتل کیا گیا وطوفی وہ توفیہ بھی ہاں اور وہ مقدول شہید ہو گئے اور اچھا پھر حاکم روایت کرتے ہیں کہ محمد ابن اسحاق اس نقل کرتے ہیں سمعت و بمصر مصر کہ مصر کے محدثین اس طرح بولتے تھے مصر کے محدثین اس طرح کہتے تھے کہ احمد ابن شعب نسائی دمشق ہیں وہاں پر ان سے پوچھا گیا کہ ماوے کے فضائل سناؤ اس نے ماوے کے فضائل نہیں سنائے تو اس کو بھلے اتنا مارا کہ وہ قتل ہو گئے وہ مکہ چلے گئے اور قتل ہو گئے ٹھیک ہے نا تو یہاں پر ایک حافظ الحسن دار قطنی اور ایک هيك إيه كونها هي؟ آه مصر كمشايخ عندونو كقول وريهابيك قاعده ما يبقوش يصنعوها ازيزو قاعده بيصنعوها ك الاخبار بالجزم يدل على التصحيح الاخبار بالجزم هيك بهول برا قاعده محدثين كذلك ميان يعني الاخبار بالجزم يدل على التصحيح الجزم كساد خبر حديث نقل كرنال كيف كوي نقل كرنال دیکھیں حاکم نے یہ نہیں کہا کہ دار قطنی نے یہ کہا کہ اس طرح روایت ہے دار قطنی نے جزمن خبر دی کہ اس طرح ہوا ہے ٹھیک ہے نا اور دار قطنی اور آ، آ، نسائی کے درمیان فاصلہ اتنا زیادہ نہیں ہے یعنی ان کے درمیان زمانی فاصلہ اتنا طویل نہیں ہے عزيزو كتابة التقريب والتيسير لمعرفة السنان البشير النذير تأليف يحيى بن شرف النووي يا پر عزيزو ملاحظة فرمائية أرد ما وإذا أردت رواية الضعيف بغير إسناد فلا تقل قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم <applause> <applause> أجر أجر بغير سند کی کوئی حدیث نقل کرتے ہو اه جزم کے خبر نہ بلکہ کہہ دو رو یکہ او بلغنا کتا اور ادا او جا کتا لیکن جب جب تم کیوں کہ اگر تیرے پاس کوئی ضعیف خبر ہے تو اس کو جزم کے ساتھ نہیں کہنا کہہ دینا کہ اس طرح روایت ہوئی ہے لیکن صحیح صنعت کے ساتھ جب اگر کیوں کہ اگر تم جزم کے ساتھ خبر دو گے یقین کے ساتھ خبر دو گے کہ اس طرح ہوا ہے تو یہ تصحیح پہ دلیل دلالت کرتا ہے تدریب الراوی فی شرح تقریب النواوی سویتی صاحب اس عبارت کی شرح میں کیا فرماتے ہیں ملاحظہ فرمائیے أما الصحيح فاذكره بصيغة الجزم جو رواية سيوتي جو رواية سيوتي ها اسكو صيغة الجزم کے ساتھ نقل كرو تو مشايخ مصر مصر كمحدثين محدثين حاكم نقل كيا كي اس طرح بولتے تھے کہ احمد بن شعيب بن قتل اس طرح ہوا ہے جزم کے ساتھ انہوں نے نیکا کہ اس طرح نقل ہوا ہے ہو غلط ہو حافظ ابو الحسن دار قطنی انہوں نے کہا کہ یہ احمد بن شعيب کی نسائی کا قتل کا یہ واقعہ ہے اس نے جزم کے ساتھ نقل کیا

علی الحسن صاحب کے ساتھ پہلے سے اپوائنمنٹ تھا نا ان کو وعدہ دیا وعدہ کیا تھا چلیں چلیں نتنگ دوری آباؤٹ کوئی بات نہیں نتنگ دوری آباؤٹ اچھا یہ سوال تھا میرا کہ مولا علی کی امامت اور مولا علی کی ولایت میں کیا فرق ہے امامت اور ولایت میں کیا فرق ہے تم بتاؤ تیرے ذہن میں کیا ہے تم سمجھاؤ ہمیں مجھے نہیں معلوم نہیں معلوم اچھا ولایت کہتے ہیں عمارت کو بادشاہی کو ٹھیک ہے نا جو اللہ کی جانب سے کسی جو صاحب اختیار ہے جو صاحب اختیار ہے اللہ کی جانب سے جو اللہ کی جانب سے جس کی طاعت واجب ہے وہ اس کو ولایت حاصل ہے اور امام وہ ہے جو آپ کا لیڈر ہے جو آپ کا قائد ہے جو جس کے آپ کی نئے کرنی ہے یہ یہ جو ذہن میں آ رہا ہے امامت اور ولایت میں ان کے معانی میں لفظ لفظ میں جو فرق ہے وہی ہے چلیں ٹھیک اصول کافی میں کہ متعارف امامت ہو وینت العمر الہی کہ امام کے پاس امامت کب منتقل ہوتی ہے اور وہ اس کو کب جانتا ہے کہ وہ امام ہے کالفی آخر دقیقت من حیات الاول کہ پہلے امام کی آخری منٹ میں بعد والے امام کو پتہ چلتا ہے کہ وہ امام ہے مم. تو اس کی تشریح کر دیجیے گا اس کی تشریح یہ ہے کہ امام علیہ السلام کو پتہ ہوتا ہے وہ تو شروع سے خلقت سے پہلے پتہ ہوتا ہے کہ میں امام ہوں لیکن جب دو امام ایک زمانے میں ہوں تو ایک سامت ہوتا ہے یعنی سامت کا مطلب ہے ساکت سامت کا مطلب ہے وہ خاموش اور ایک ناطق ہوتا ہے مثلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب زندہ ہیں تو امیر المؤمنین علیہ السلام صرف طاعت کرتے ہیں ان کی وہ مسلمانوں پہ حکم نہیں چلاتے وہ مسلمانوں کے لیے خطبے نہیں دیتے وہ مسلمانوں کے, کے، کو و ہی نہیں کرتے کون امیر المومنین علیہ السلام کیوں کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں جب تک امیر المومنین علیہ السلام زندہ ہیں امام حسن امام حسین علیہ السلام یہ حکم نہیں چلاتے امرون ہی نہیں کرتے خطبے نہیں دیتے یہ لشکر جمع نہیں کرتے یہ کام کن کا ہے ان کے والد کا ہے کیونکہ وہ ناطق ہیں اور یہ دونوں سامت ہیں جب تک امام صادق علیہ السلام حیات میں ہیں تو امام کاظم علیہ السلاۃ وسلم یہ نہیں کرتے کہ وہ بھئی لوگوں کا امور سنبھالیں شیوں کو امرونا ہی کر دیں جب وہ دنیا سے چلے جائیں تو پھر یہ امام جو ہے جو سامت تھا یہ ناطق بن جاتا ہے جو حدیث آپ ذکر کر رہے ہیں نا کو امام کو کہاں کب پتہ چلتا ہے کب پتہ چلتا ہے کس طرح پتہ چلتا ہے کہ اب شیعوں کی ذمہ داری اس کے کاندوں پر ہے اب لوگوں کے ہدایت اس کے کاندوں پر ہے اب امرونا ہی اس کو کرنا ہے پچھلے والا امام جو ہے دنیا سے جا رہا ہے تو یہ اس کے آخری لمحے پتہ چل جاتا ہے اس کو وہ غیب سے اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے مثلا امام حسین علیہ السلام کو پتہ چل جاتا ہے ان کے بائی دنیا سے جانے والے ہیں ٹھیک ہے نا آبشیوں کا کام انہوں نے چلانا ہے یا مثلا امام جواد علیہ السلام مدینہ میں ہیں ان کے والد تھوس میں ہیں ان کے والد خوراسان میں ہیں امام رضا علیہ السلات وسلام ٹھیک ہے نا امام رضا علیہ السلام شہید ہوتے ہیں آ، آ، شہید ہوتے ہیں کہاں پر خوراسان میں ظاہراً امام امام جواد علیہ السلام مدینہ میں ہیں تو اب جو ہے کس طرح پتہ چل جاتا ہے ان کو ان غیب سے پتہ چل جاتا ہے کہ میرے والد اب شہید ہونے والے ہیں اب مجھے جو ہے یہ ذمہ داری اللہ کی جانب سے مجھے ہے وہ لیکن وہ بہرحال پہلے سے امام ہوتا ہے ٹھیک ہے بھائی پہلے سے امام ہوتا ہے اچھا لیکن اس, اس کو ہاں. امامت ہو. اس کا مطلب یہی یہ ہے احادیث مام میں روایات مام میں مام سب مام لوگ مام جانتے مام ہیں کہ زبان میں بہت دفعہ ہوتا ہے کہ بہت سارے الفاظ تقدیر میں ہوتے ہیں مقدر ہوتا ہے یہ لغت میں کلام میں محاورے میں یہ بہت عام چیز ہے کہ کلام میں تقدیر مقدر ہونا تقدیر ہونا یہ آپ تو مولوی ہیں آپ کو تو پتہ ہے یہ احادیث میں قرآن مجید میں کتنے آیات ہیں کہ کہتے ہیں محسن کہتے ہیں یہاں پہ فلان لفظ تقدیر میں ہے بھائی اس کو سمجھ لو نا جی نہیں یہاں تو لکھا ہے نا متا یار امامت ہو امامت کو وہ کب جانتا ہے یہ پہلے سے منصوص ہیں ان کی خلقت زمین و آسمان ام. سے پہلے ہے وہ باتیں اس کے ساتھ او او یہ بات سنو نا امام کے جی بھائی اوبائی یہاں پر یہ لکھا ہے متا یعرف امامت ہو

اس کی طرف امامت منتقل ہوئی ہے یا امامت کے امور جو ہیں منتقل ہوئے ہیں تو امام کو ماکان و ما یکون کا علم تو نہیں ہوا نا امام ائمہ ہی تھا आखरी वक्त میں اس کو پتہ چلتا ہے تو ماکان و ما یکون پتہ ہے ماکان و ما یکون کیسے پتہ ہے ماکان و ما یکون پہلی بات تو ہے پہلی بات سنیں ہاں وہ ماکان و یکون کا میں بتاؤں اپ کو پہلی بات یہ ہے کہ ماکان و ما یکون جو ہے یہ اس میں دو اقسام ہیں ایک ہے

بھائی نہیں معلوم یمح اللہ ما یشاہ جس کو جس چیز کو اللہ چاہے اس کو مٹھا دیتا ہے وہ یوسبت اور جس چیز کو چاہے اللہ ثابت رکھتا ہے وہ آند ہو ام الکتاب اور اللہ کے پاس ہے ام الک کتاب یہ نہیں معلوم تھا جی جی اور شی اور شیعہ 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 عقیدے کے مطابق آپ نہیں جانتے کہ ایم طاہرین علیہ السلام ماکان مائیکن کا جو علم ہے وہ یا وہ لوس لو دو طرح کے لو ہیں ایک لو ہے محو و اس بات ایک ہے لوح ام الکتاب اللہ تعالیٰ ایک ایک وہ ہے کہ وہ وہ چیزیں جو تقدیر میں بدلتی رہتی ہیں تقدیر میں بدلتی رہتی ہیں ابھی مثلا ایک انسان ہے اس کا عمر فرق کریں ساٹھ سال ہے ساٹھ سال ہے لیکن صلِ رحم کرنے سے انسان کا عمر بڑھ جاتا ہے اگر آپ نے سل رحم کیا اگر آپ نے اچھے کام انجام دیے تو ہو سکتا ہے اللہ آپ کی عمر میں اضافہ کرے عمر آپ کا لکھا تھا ساٹھ سال عمر آپ کا اللہ مزید بیس سال آپ کو دے دے ٹھیک ہے نا ایک قطع رحم جو ہے یہ انسان کے عمر کو کم کر دیتا ہے یہ سب روایات میں موجود ہیں اچھا مثلا ایک شخص خط والدین ہے اگر وہ آق والدین نہ ہوتا تو اس کی عمر اسی سال ہوتی لیکن وہ آق والدین کی وجہ سے اس کو تیس سال کی عمر میں موت آ جاتا ہے ٹھیک ہے نا اپنے اعمال کی وجہ سے اپنے اعمال کی وجہ سے یہ چیزیں بدل جاتی ہیں ٹھیک ہے نا انسان برا عمل کرے تو رزق انسان کا کم ہو جاتا ہے جو شخص زنا کرتا ہے اس کا رزق کم گٹ جاتا ہے جو شخص پاکی اختیار کرتا ہے اللہ کی جانب سے اللہ اس کو تقلّہ جو اللہ مکھر اس کو اللہ تعالیٰ زیادہ رزق لیتا ہے تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایم ہمارے احادیث میں یہی ہے کہ ایم تاہرین علیہ اللہۃ وسلم کو ماکان و مکن کا علم ہے لیکن ماکان مائےکن کون سے ماکان مکن جو وہ چینج بھی ہو سکتا ہے جو چینج بھی یم اللہ ہم شاہ وہ ان چیزوں کا جو تب تبدیل ہوتی رہتی ہیں ٹھیک ہے نا لیکن اور اور تو تبدیل نہیں ہوتی نا امامت کا انہوں مو انہوں مو کو پتا ہونا چاہیے موت موت کا کا وقت وقت ہوتا رہتا ہے تو اس لیے موت کا وقت تبدیل ہوتا رہتا ہے تو یہ چیزیں جو امام علیہ کو معلوم ہے اور اگر معلوم بھی ہے نا وہ شروع سے معلوم ہے تو اب معلوم ہو جاتا ہے کہ اب میرے والد ماں ماں تو معصوم ما... ہوتے ہیں نا ان سے, ان سے تو گناہ نہیں ہوتے تو ان کی زندگی بھی گھٹ اللہ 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 کے مسالح بہت ہوتے ہیں اللہ کے مسلحتیں بہت ہوتی ہیں کہ اگر مثلاً وہ روایات میں ہیں اگر شیعہ گناہ نہیں کرتے اگر شیعہ گناہ نہیں کرتے مثلا تو امام حسین علیہ السلات وسلم کے متعلق کہ وہ کہ ظہور پہلے واقع ہوتا ہے امام حسین علیہ السلام کے نہیں کہ مثلا اگر شیعہ گناہ نہیں کرتے اور اسرار کو فاش نہیں کرتے اگر تقیہ کرتے تو مثلا امر جو ہے امام طاہرین علیہ السلام کی حکومت جو ہے بہت پہلے بن چکی ہوتی اس طرح امور ہیں اس طرح کے امور ہیں کہ اگر دوسروں کے ارکات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ یہ مسئلہ سمجھے کہ اب میں اپنے ولی کا جو ہے اس دنیا سے اٹھا رہا ہوں دنیا سے اٹھا اور احمد تحرین علیہ السلام کے متعلق احادیث میں یہی یہ ہے کہ ان کے موت ان کی موت جو ہے اپنی اختیار سے ہوتی ہے یعنی اللہ تعالیٰ ان کو اللہ تعالیٰ ان کو تجویز کر دیتا ہے کہ اب آپ اگر چاہیں تو آپ کو دوسرے عالم آخرت میں منتقل کیا جائے ان کی موت حتمی نہیں ہوتی اگر وہ منظور کر دیں تو وہ ان کی موت آ جاتی ہے ٹھیک ہے نا احمد تحرین علیہ السلام تو اس طرح اگر کوئی بات ایسی ہو کہ یہ ان امور میں سے ہیں جو تبدیل ہوتی رہتی ہیں تو اس میں کوئی تعجب نہیں ہے میری بات سنو تم اتنی تحقیق کرتے ہو اس کی بجائے تم نا حق کی بات کو کیوں نہیں مانتے کوئی تجھے انعام نہیں دیتا تو ہر ہفتے یہاں آ جاتا ہے تو جو شرمندگی ہوتی ہے کوئی اعتراض نہیں کر سکتا کہ اس کا جواب نہ دیا جائے تو ادھر آ جاتا ہے تو بھائی اہل بدیث ابھی اب میں نے آج کتنے احادیث پیش کیے ہیں صحیح احادیث کہ تم اگر اہل بیت علیہ السلام کی اتباع نہ کرو تو تم گمراہ ہو جاؤ گے یہ سر ہے اہل بیت علیہ السلام کی امامت پر

حدیث سقلین کو مانتے ہو ہاں مانتے ہو بالکل جو بالکل قرآن है. اور اہل بیت علیہ السلام کی اتباع نہ کرے وہ گمراہ ہو جاتا ہے پتہ ہے یہ مانتے ہو ہم تو صحابہ کی بھی اتباع کرتے ہیں البت کی بھی اتباع کرتے ہیں نہیں بس بھائی حدیث سقلین کی بات کر رہے ہیں نا او حدیث سقلین کی بات کر رہے ہیں نا راضی نہیں ہیں او بھائی حدیث سقلین کے متعلق پوچھا ہے کہ جو اہل قرآن اور اہل بیت علیہ السلام کی اتباع نہ کرے وہ گمراہ ہو جاتے ہیں اس کو مانتے ہو نہیں مانتے نا تم نہیں مانتے پر نہ بولو جی مانتا ہوں جی جی مانتے, مانتے, ہو مانتے ہو مانتے ہو بالکل مانتے ہیں تو کیا تصدیق جی کرتے جی ہو کہ جی وہ صحابہ وہ صحابہ جنہوں نے اہل بیت علیہ کی اتباع نہیں کی وہ گمراہ تھے تو اقرار کرو کس... کسی نے نہیں چھوڑا اہل بیت کو صحابہ میں سے کس कس... صحابہ میں سے کس نے اہل بیت علیہ کی اتباع کیا دیکھیں او بھائی کس صحابہ کس صحابی نے اہل بیت علیہ کی اتباع کیا بتاؤ سوائے سلمان ابو ذر مقداد عمار بہت کم کس صحابی نے اتباع کیا دیکھیں میں نے پہلے بھی حدیث پڑھی میں نے پیڑی حدیث پڑھی کہ حضور علیہ, علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے بعد حضرت ابو بکر صدیق اور عمر فاروق کی پیروی کرنا ٹھیک ہے ٹھیک ہے نا تو وہ حدیث دکھاؤ وہ حدیث ہمیں دکھاؤ بھئی وہ حدیث صحیح سند کے ساتھ اپنی کتابوں میں دکھاؤ اپنی کتابوں میں چلیں ترمیزی میں ہے ترمیزی مسند احمن مسند حمیدی اور مطن پڑھو جرہا مطن پڑھو مطن پڑھو بھائی

کس سے کہا بھائی یہ کس کتاب میں ہے دیکھیں آپ امامت پر جواب نہیں دیتے تھے پھر رخ موڑ دیتے ہیں آپ گفتگو کا میرا سوال نہیں سن رہے آپ دوسرا سوال میرا سن لیں یہ میرا موضوع نہیں ہے آپ جو ہے ہم سے سوالات نہیں کر سکتے آپ کو ہم نے مدعو نہیں کیا لیکن آپ نے ہمیں مدعو کیا ہے ہم سوالات کر سکتے ہیں حضرت میرا دوسرا سوال سنیں کتاب الایمان والکفر اصول کافی اگر یہ حدیث واقعا ان کی ہے اگر واقعا ان کی ہے تو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا کہ تم میرے بعد پھر آپ آب ابو بکرو عمر کی اتباع تب کرو ہاں تو ابو عمر نے کیوں کہا ابو بکر نے کیوں کہا ابو بکر نے کیوں کہا کہ یا تو عمر سے بیعت کرو یا ابو عبید جرا سے بیعت کرو یہ تو مخالفت ہے نا ابو بکر کی اتباع کرو یا عمر کی اتباع کرو تو یہ عمر ابو بکر کو یہ مخالفت کرنا کیوں جائز ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے ساتھ مخالفت کرے اور کہہ دیں تم ابو عبیدہ جراح کے ساتھ بیعت کرو یہ تو دین میں بتا ہے اوکھا اوکھلا او نے بھی خ... کے لیے کہا کہ اپ بھی اقتضا کی بات کر خلیفہ چن لو ان میں سے کسی ایک کو خلیفہ چن لو ہمارے ہاں یہ شورائی مسئلہ ہے جیسا کہ مولا لیل نظر بلاغا وہ حدیث دکاؤ نا وہ حدیث دکاؤ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہو کہ یہ خلافت میرے بعد شورا ہے یہ مولا علی کو نہیں مانتے وہ ہمارا حدیث نہیں ہے اس اس کی کی کوئی نہیں है है؟ نہیں. کی کوئی کوئی نہیں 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 ہے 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 کے کے پاس علاوہ جواب ہی جب ہم بتا چکے ہیں ہیں کہ میں مخالفین کے بہت سارے اعتراض کیا ہے نجر بلاغہ پر کسی نے اعتراض نہیں کیا میں کرتا بس

کہاں ہے وہ روایت آیا؟ شورا کے ساتھ مشورے کے ساتھ تم امام بناؤ اگر مشورہ ہی کرنا ہے نا تو اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ کیوں مشورہ نہیں کیا گیا وہ بھائی بالکل کیا اہل علیہ السلام اس امت سے نہیں ہے ان کے ساتھ کیوں مشورہ نہیں دیکھے کیا گیا کہ آپ کا کیا رائے ہے کہ آپ کو خلیفہ بنایا جائے ان کے ساتھ کیوں مشورہ نہیں کیا گیا ہر مشورے میں مولا کائنات ساتھ ہوتے تھے ہر مشورے میں کیوں چھوٹ بولتے ہو سقیفہ بنی سعیدہ میں کون سے اہل بیت کے افراد تھے کیوں جھوٹ بولتے ہیں آپ وہ تو اتفاقا ایسا معاملہ ہو گیا تھا نا وہ شورا ما اگر شورا ارے کرنا تھا اگر ارے شورا, ارے ارے شورا, ارے شورا ارے کرنا تھا تو صحیح شورا کرنا ہے نا فراد کا شورا تو نہیں کرنا فراد کا شورا کوئی حدیث آئے نہیں شورا کر پھر مولا علی نے بیعت کیوں کی ان کو امام کیوں مردنا پھر عمر کو بغیر شورا کے کیوں امام بنائنا <applause> وہ تو بھی بتاؤ نا پھر تو یہ ہے نا اس نے اس کے تو بڑی مخالفتیں ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ پہلے یہ خود خلیفہ بنائے بغیر شورا کے ٹھیک ہے نا بغیر شعا آپ کہتے ہیں اتفاق سے خلیفہ بنا بغیر شورا کے یہ, خ... یہ, یہ امام ہے پھر کیونکہ اہل بیت علیہ وآلہ وسلم مشورہ میں نہیں تھے پھر اس نے جو ہے ابو ابید جرا سے کہا کہ اس سے بیعت کرو یہ مخالفت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پھر اس نے عمر کو امام بنایا بغیر مشورے کے پھر یہ تو اور بھائی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرے وہ فاسق ہے یا فاسق ہے یا مومن ہے مولا علی نے خلفہ سلاسہ کو اپنا امام کیوں مانا ہے بھائی وہ نہیں ان کو تم مجھے بتاؤ جو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی مخالفت کرے وہ مومن ہے یا کافر ہے صحیفہ علیویہ کھولیں آپ دعا نبر دس کھولیں مولا علی کی وہ بھائی وہ مسادر سے حوالہ کرنا مسادر سے مسادر سے حوالہ کرنا ہاں ہاں آپ کے پاس اور کوئی راستہ ہی نہیں ہے صرف یہ راستہ ہے کہ میں نہیں مانوں گا صرف نہیں جو نے لکھا نا ہمارے کا ہے نے وہ کتاب میرے پاس نہیں ہے اس پہ کوئی اعتبار نہیں ہے ہم مسادر میں جاتے ہیں کوئی بھی شخص استدلال کرتا ہے نا مثلا میں آپ کو استدلال کرتا ہوں میں نہیں کہتا تاہر القادری نے حدیث نقل کیا یا میں کہتا ہوں اب مودودی نے حدیث نقل کیا یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہوتا مودودی مثلا کوئی حدیث کرتا ہے اب آپ نے ایک, ایک مولوی آیا اس نے اپنے کتاب کا نام لکھا صحیفہ علویہ جو اس سے بندہ نجم اللہ کا برنام ہے اس کو کیا کہہ سکتا ہے <تصف> اچھی اب بات اب سنیں آپ کتاب الایمان والکفر اصول کافی باب القتمان اس میں حدیث نمبر شے <تصف> ہے امام جعفر زادی فرماتے دے کہ ہمارا معاملہ ہمیشہ <تصف> پوشیدہ رہا لیکن اہل و مکر و فریب نے شیعت کو لیا تو گلی کونچوں میں اور گاؤں گاؤں اعلان کر دیا عربی پڑھو نا تم مولوی اور عربی کیوں نہیں پڑھتے بھائی

اس طرح دیکھیں نہیں دیکھیں ہوتا اس طرح نہیں ہوتا بات او بھائی او بھائی بات سنو مولا بات علی سنو, امامت بات سنو اس طرح حدیث نقل نہیں ہوتی کتاب والکفر حدیث نمبر دس والکفر میں وہاں سے بہت سارے ابواب ہیں بہت سارے ابواب ہیں وہاں پر اچھی بات ہے بہت سارے ابواب ہیں اس باب کا نام آپ کو لینا ہوگا اس باب میں حدیث نمبر دس ہوگا نا اس میں تو بہت سارے باب ہیں کتاب الایمان والکفر میں اتنے باب ہیں بے حساب یہ باب یہ باب یعنی فصل یہ فصل یہ فصل وہ فصل کا نام بتائیں نا وہ کتاب الایمان والکفر میں کون سا فصل ہے فصل کا نام بتائیں پھر حدیث نمبر بتائیں پھر ہمیں پتہ چل جائے گا آپ کس حدیث کی بات کر رہے ہیں ٹھیک ہے نا اس طرح ہمیں نہیں پتہ چلتا کیونکہ کافی جو ہے نا کافی کے جو ہمارے کافی کی جو حدیث کے نمبرنگ ہیں یہ ہر باب میں پھر نمبر ایک سے شروع ہوتا ہے جو علماء نے اس کو نمبر تو علماء نے ڈالے نا فرض کریں میں آپ کو دکھاتا ہوں یہ کتاب کافی کتاب کافی ہے یہ کتاب کافی ہے مثلا فرض کریں یہ کتاب العقل والجہل ہے ٹھیک ہے نا اب کتاب العقل والجہل میں یہ ایک باب جا رہا ہے یہ حدیث نمبر اٹھائیس ہے ٹھیک ہے نا حدیث نمبر اٹھائیس ہے اٹھائیس حدیث نمبر اکتیس اچھا اب یہ باب ختم ہو اب کتاب الفضل العلم شروع ہو گیا نا اب دیکھیں باب و العلم باب و فرد العلم حدیث ایک حدیث دو حدیث تین حدیث چار حدیث پانچ حدیث نمبر پانچ حدیث چھ اب نیا باب جب آئے گا باب و صفت العلم پھر حدیث نمبر ایک وہ بھی حدیث کتاب فضل العلم ہے باب و اصناف الناس باب جب نیا آتا ہے نا باب تو پھر حدیث بھی نمبر ایک شروع ہوتا ہے تو جب آپ کافی سے حوالہ دیتے ہیں اس طرح ہمیں نہیں پتہ چلتا کہ آپ کس حدیث کی بات کر رہے ہیں کتاب اللہ کتاب المان والکفر کی جب حوالہ دیتے ہیں تو اس کے باب کا نام ہمیں بتا دیا کرو پھر ہمیں پتا چلتا ہے آپ کس حدیث کی بات کرو عربی تو آپ پڑھتے نہیں ہیں اردو میں پڑھتے ہیں پھر ہمیں نہیں پتہ ہوتا کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں جی جناب السلام علیکم خدا آپ کو عزت دے کہاں سے کال کر رہے ہیں بھائی پاکستان کیا نام ہے حسن حسن بھائی کیا حکم ہے جی آپ سے ایک سوال تھا آپ کا کافی دن پہلے میں نے کلپ سنا تھا تو ادھر آپ نے کہا تھا کہ یہ جو سنی عمری مولوی ہیں تو یہ مجھے ابو بکر اور عمر کا ایمان ثابت کر رہے جی تو آپ مولوی ہیں تو آپ مولوی ہیں تو آپ مولوی ہیں ہاں آپ مولوی ہیں نہیں نہیں بالکل نہیں سر تو مولوی کو لگاتے ہیں نا مولویوں کو بولا آپ کو تو نہیں میرا یہ تھوڑا سا سوال تھا بہت دیر Aha. سا جی تو De. یہ پوچھنا تھا کہ اگر ابو بکر اور عمر کا کوئی ایمان نہیں ثابت کر سکا تو آپ حضرت علی رضی اللہ کا ایمان ثابت کر سکتے ہیں آپ ان کے ایمان کے منکر ہیں اگر آپ لوگوں کا عقیدہ یہ ہے دیکھ اگر کسی مسلمان کا عقیدہ یہ ہے کہ امیر المومن علیہ السلام مسلمان نہیں تھے تو ہمیں بتائے بتائے وہ شخص بالجما خود کافر ہوگا ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے نا ابھائی اب بھاگ جاؤ اب بھاگ جاؤ آپ یہاں سے دفاع ہو جاؤ اب دفع ہو جاؤ یہاں سے بھاگ جاؤ دیکھیں ہم جو کہتے ہیں ابو بکر عمر کے متعلق ان کے افعال لے کے آتے ہیں نا یہ انجام دیا یہ انجام دیا یہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو شخص یہ فیلن انجام دے وہ مومن نہیں ہوتا یہ مسلمان نہیں ہوتا ٹھیک ہے نا جماعت عمریہ کا یہ تو موقف تو نہیں ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام مسلمان نہیں ہے کسی کا ہے مسلم موقف نہیں ہے موقف نہیں تو پھر کیوں ہم بولے جو ایک چیز مسلم ہے اس کو ہمیں ثابت کرنے کی کیا ضرورت ہے تم جو ہے تم بلے اپنے مولی کو لے کے آؤ وہاں پہ متعین بہت ہیں متعین بہت ہیں ابو بکر عمر کے آپ کے اپنی کتب سے وہی ثابت ہوتا ہے کہ اس ایمان نہیں ہے شخص پھر آپ کو ثابت کرنا ہوگا کہ یہ متعن یہ تعین وارد نہیں ہے یہ صحیح نہیں ہے آپ کا استدلال صحیح نہیں ہے اس کا ایمان ثابت ٹھیک ہے نا اہل بیت علیہ السلام وسلام کے متعلق تو آپ وہ جماعت پر یہ تو یہ تو نہیں کہتا کیا کہ وہ مسلمان نہیں تھے یا مومن نہیں تھے آپ سب کا بہت بہت شکریہ عزیزوں انشاءاللہ اللہ چار گھنٹے ہو گئے آپ انشاءاللہ اگلے ہفتے مخالفین کے خدمت میں ہوں گے اللہ صل علامہ محمد علیہ محمد الحمدل ولی ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هَذَا الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف سبك بہت بہت